يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم وقال عز وجل كما ورد في سورة التحريم يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير صدق الله العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم ربنا ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم وفقنا لما تحب وترضى اللهم وفقنا أن نتوب إليك توبة نصوحا آمين يا رب العالمين معزز حاضرین اور محترم خواتین آپ کے علم میں ہے کہ میری آج کی گفتگو کا موضوع ہے پاکستان کی سالمیت نظام اسلام اور مہاجر قومیت یہ مسئلہ جیسا کہ خود اس عنوان سے ظاہر ہے بڑا پیچ در پیچ مسئلہ ہے اس کے بہت سے گوشے ہیں مختلف پہلو ہیں بہت سے مسائل ہیں کہ جو ایک دوسرے میں الجھے ہوئے ہیں عمل اور پھر رد عمل اور پھر رد عمل کا رد عمل ایک سلسلہ ہے وشس سرکل کا جو تقریباً نصف صدی میں ایک انتہائی بھیانک صورت اختیار کر چکا ہے اس گمبھیر مسئلے کی کا تجزیہ کرنا اس کے بارے میں صحیح صورتحال کو سمجھنا پھر اس صورتحال کا اصل علاج کیا ہے اس کا فہم و شعور و ادراک حاصل کرنا پھر یہ کہ اس وقت فوری طور پر جو تشویشناک صورتحال ہے اس کے کچھ پیلیٹیو ٹریٹمنٹ کی حیثیت سے فوری طور پر تسکین عطا کرنے کے لیے کیا اقدامات کیے جا سکتے ہیں ان سب کے بارے میں غور و فکر کرنا ہر باشعور پاکستانی مسلمان کا فرض ہے۔ بہرحال اسی موضوع پر میں اپنی سوچ کو جو مختلف اوقات میں بٹ بائی بٹ مختلف حصوں میں تو سامنے آتی رہی ہے آج میں چاہتا ہوں کہ یکجا کر کے اختصار کے ساتھ جامعیت کے ساتھ آپ کے سامنے پیش کروں اور یہ بھی میں عرض کر دوں کہ اس کے لیے میں نے گزشتہ چار دن جو میں نے کراچی میں گزارے ہیں تو اپنے رفقاء سے تنظیم اسلامی اور تحریک خلافت میں جو لوگ شامل ہیں ان سے میں نے علیحدہ علیحدہ تنظیموں میں بھی اور پھر رات ایک پورے آل کراچی اجتماع میں بھی ان کی آراء معلوم کرنے کی کوشش کی ہے۔ وہ کراچی میں بسنے والی تمام قومیتوں سے بھی متعلق ہے تمام علاقوں سے متعلق ہے اس طرح میں نے کراس سیکشن جو ہے فیڈ بیک کا وہ لینے کی اپنی امکانی حد تک کوشش کی ہے اور جو آراء میرے سامنے آئی ہے ان میں ظاہر بات ہے کہ نئے سندھیوں کی بھی ہے اور پرانے سندھیوں کے بھی ہیں الحمدللہ کہ ہماری تنظیم میں دونوں ہی قسم کے لوگ شامل ہیں۔ اس حوالے سے میرے سامنے ان حضرات کی رائے بھی آئیں کہ جن کا تعلق ہے قدیمی طور پر سندھ سے اور میں نے اس پر غور کیا ہے سوچ و بچار کیا ہے اللہ تعالیٰ سے استخارہ کیا ہے اور اپنی جو رائے اس کے بعد بنائی ہے وہ میں اب آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں۔ اس کے لیے میں اللہ سے خود بھی میں نے دعا کی ہے آپ بھی میرے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ جو کچھ میں کہنا چاہتا ہوں اس کا کہنا میرے لیے آسان کر دے اور یہ وقت کی جو تنابے ہیں ان کو ذرا ڈھیلا کر دے میرے لیے یہ وقت تنگ نہ ہو بلکہ یہ کہ اسی کے اندر برکت پیدا ہو جائے اور میں اپنی بات پورے طور پر آپ کے سامنے رکھ سکوں پھر اس میں جو حق ہے اس کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کے سینوں کو آپ کے دلوں کو کھول دے اور پھر آپ کو توفیق دے کہ پھر اس کو آپ بڑی سے بڑے پیمانے پر پاکستانیوں میں سندھیوں میں قدیم سندھیوں میں جدید سندھیوں میں کراچی کے بسنے والوں میں اسے پھیلائیں اور عام کریں۔
جو کچھ مجھے آج عرض کرنا ہے اس کے ضمن میں تین باتیں تمہیدی طور پر میں عرض کر دوں تاکہ مغالطے نہ ہوں. پہلی بات, جو ہمارے بعض رفقا جو میرے ساتھی ہیں تنظیم میں بھی اور تحریک میں بھی, ان کی طرف سے بھی بار بار سامنے آئی ہے, اب دوبارہ بھی میرے سامنے آئی, اور ہو سکتا ہے کہ بہت سے دوسرے حضرات کے ذہن میں بھی یہ اشکال پیدا ہوتا ہو, اس لیے کہ فطری بات ہے, معقول بات ہے کہ ہمارا اصل کام ہے دین کا کام. عام طور پر تصور یہ ہے کہ یہ سیاسی مسائل جو ہے ان کا کوئی براہ راست تعلق دین کے ساتھ تو ہے نہیں. ان کے بارے میں اپنی رائے پیش کرنا, خاص طور پر جبکہ معلوم ہے کہ کوئی سننے والا ہے نہیں, لوگ اتنے الجھے ہوئے ہیں اپنے گروہی اور جماعتی اور فرقے وارانہ مسائل کے اندر کہ وہ کسی شخص کی گفتگو جو ہے اس کو بالکل خالی و ذہن ہو کر اور ان باسڈ ہو کر سننے کے لیے آمادہ ہی نہیں. حکومت والوں کے سامنے اپنی مصلحتیں ہیں, اپوزیشن والوں کے سامنے اپنی مصلحتیں ہیں, ہر ایک اپنی مصلحت کو دیکھتا ہے. تو خام خواہ اس نقار خانے میں جب طوطی کی آواز کوئی سنتا نہیں تو اپنے آپ کو ہلکان کرنے کا فائدہ کیا ہے. اس ضمن میں میں نے رات بھی وضاحت کی تھی, اختصار کے ساتھ پھر وضاحت کر دینا چاہتا ہوں کہ میں جس دین کا قائل ہوں اور جس دین کو میں نے شعوری طور پر قبول کیا ہے, جس پر میں اپنی امکانی حد تک عمل پیرا ہوں, وہ دین مکمل نظام زندگی ہے. اس میں مذہب اور سیاست میں کوئی تفریق نہیں ہے. جدا ہو دین سیاست سے تو رہ جاتی ہے چنگیزی. میرے نزدیک کوئی باشعور مسلمان خالص غیر سیاسی نہیں ہو سکتا. ہر باشعور مسلمان کا سیاسی ہونا لازم ہے. اس لیے کہ میں آپ کو ایک حدیث سناتا ہوں جو صحیح بخاری کی ہے, اصح الکتب بعد کتاب اللہ کی حدیث ہے کہ حضور نے فرمایا صلی اللہ علیہ وسلم, کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء کلما حلق نبی خلفہ نبی. بنی اسرائیل جو ہماری سابقہ امت مسلمہ تھی, ہم سے پہلے وہی امت مسلمہ تھے, انہی کے پاس اللہ کی کتاب اللہ کی شریعت تھی, ان میں نبیوں کا سلسلہ جو جاری رہا ہے تو 1400 برس تک اس میں کہیں کوئی رکھنا آیا ہی نہیں. حضرت موسیٰ سے حضرت عیسیٰ تک مسلسل کلما حلق نبی خلفہ نبی, جیسے ہی کسی نبی کا انتقال ہوتا تھا اس کا جانشین ایک نبی ہو جاتا تھا, اور اس پوری قوم کی 2000 برس تک سیاست جو ہے انبیاء کے ہاتھ میں رہی. تو سیاست کو برا کام ہوتا, دین سے خارج ہوتا تو انبیاء کرام کیسے کرتے اسے. تو میں نے جیسا کہ عرض کیا, کوئی باشعور مسلمان خالص غیر سیاسی نہیں ہو سکتا. البتہ سیاست کی قسمیں ہیں. سیاست ایک بہت گمبھیر فینومینن کا نام ہے. مثلاً سب سے پہلے سیاست میں ایک نظری سیاست ہے, ایک عملی سیاست ہے. آپ تقسیم کر دیجئے 50-50%, تو 50% سیاست نظری ہے, غور و فکر ہے, سوچ وچار ہے, ملک و ملت کے مسائل کے بارے میں آدمی تجزیہ کرتا ہے, دیکھتا ہے کیا اندیشے ہیں, ماضی کیا تھا, ہم جا کدھر رہے تھے, کہیں بھٹک گئے ہیں تو کدھر بھٹک گئے, جانا کہاں ہے, کون کون سے عوامل اس وقت کار فرما ہے اندرونی طور پر بیرونی طور پر. اگر ان چیزوں کو ہم نہیں سمجھیں گے تو ملک اور ملت کی جو کشتی ہے اس کو صحیح رخ پر کیسے اس کو لے کر جائیں گے. یہ تو ہر مسلمان کا, ہر شہری کا فرض عین ہے, فرض کفایہ بھی نہیں, فرض عین. یہ نظری سیاست, اور یہ نظری سیاست اتنی مؤثر ہوتی ہے کہ اصل میں بہت سے ہمارے ہاں ایسے بھی طبقات ہیں جنہیں سیاسی لوگ نہیں کہا جاتا, وہ سب سے بڑھ کر سیاست پر اثر انداز ہوتے ہیں. مثلاً صحافی لوگ رائے عامہ کو بناتے ہیں, اور اس وقت آپ کو معلوم ہے یہ شعبہ بھی بڑا کرپٹ ہو چکا ہے, پیسے لیتے ہیں, ان کے بھتے ان کے بھی بنے ہوئے ہیں سیاسی جماعتوں کی طرف سے. اب وہ ان کے کوئی کسی کی کراگ الاپ رہا ہے, کوئی کسی کی ڈفلی بجا رہا ہے, یہ سب کے سب کیا کر رہے ہیں, کیا یہ سیاست پر اثر انداز نہیں ہوتے. اور اسی حوالے سے ایک بہت ہی اقل القلیل اقلیت امریکہ میں یہودیوں کی جو ہے وہ فیصلہ کن طور پر سیاست پر اثر انداز ہوتی ہے. جو آدمی ذرا سا, چاہے وہ ہیڈ آف دی سٹیٹ ہو, پریزیڈنٹ ہو یونائٹڈ سٹیٹس کا, ذرا سا ان کی لائن سے ہٹتا ہے, اس کی ایسی کریکٹر اسیسینیشن کر دیتے ہیں ذرائع ابلاغ کے ذریعے کہ پھر وہ کہیں منہ دکھانے کے قابل نہیں رہتا. سیاسی طور پر اس کا جو ہے قتل ہو جاتا ہے, اس کی کریکٹر اسیسینیشن ہو جاتا ہے. تو ایک سیاست یہ ہے جو ہر مسلمان کو کرنی ہے, ہم اس میں ہیں. نمبر دو, جو عملی سیاست ہے اس کے بھی دو حصے, اس کو بھی 25-25% میں تقسیم کر دیجیے. ایک ہے انتخابی سیاست, وہ کسی ملک میں قائم شدہ نظام کو چلانے کے لیے ہوتی ہے. جیسے ریپبلکن پارٹی ہے کانگریس امریکہ کی,
या ये कि डेमोक्रेट्स हैं, इनके माबेन अमरीका के निजाम के बारे में कोई इख्तलाफ नहीं है। बहुत ही जुजवी से इख्तलाफात होंगे, टैक्सेशन पॉलिसी की बात होगी, या बर्तानिया में कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी में इमिग्रेशन पॉलिसी में होगा, ट्रेड यूनियन लॉस के अंदर कोई इख्तलाफ होगा, ये बड़े जुजवी से इख्तलाफात होंगे जिसके हवाले से वो जाते हैं इलेक्शन में, और इलेक्शन लड़के जिसको भी हुकूमत मिल जाती है वो चलाता है, दूसरा अपनी बारी का इंतजार करता है, एक पैरेलल शैडो गवर्नमेंट चलाता रहता है। तो निजाम को चलाना उनके पेशे नजर होता है, निजाम को बदलना पेशे नजर नहीं होता। तो इंतखाबी सियासत का असल मकसद होता है पहले से कायम शुदा निजाम को चलाना, हम चलाएंगे, वो कहते हैं हम चलाएंगे, अच्छा जी जिसको ज्यादा वोट मिल जाए वो चलाए, टॉस कर लीजिए, टॉस से ना किया वोटों की गिनती से कर लिया, इससे ज्यादा वहां कोई बहस नहीं होती। लेकिन एक है इंकलाबी सियासत, जिन लोगों के नजदीक निजाम बुनियादी तौर पर गलत हो, पॉलिटिको सोशल इकोनॉमिक सिस्टम एक ऑर्गेनिक होल की हैसियत से वही गलत हो, वो कभी इंतखाबी सियासत का रुख नहीं किया करते, वो इंकलाबी सियासत के पैरोकार होते हैं। वो सबसे बड़ी सियासत है निजाम को बदलना। तो हम अल्हम्दुलिल्लाह सिर्फ 25% सियासत से हम अलहदा हैं। मैं जाती तौर पर, मेरी तंजीम तंजीम इस्लामी, मेरी तहरीक तहरीक खिलाफत, हम इंतखाबी सियासत से मुजतलिब है, लेकिन बकिया 75% सियासत में हम पूरे तौर पर दखील हैं, और हम अपना फर्ज समझते हैं कि हम आरा दें, मशवरे दें, और उसके लिए हमारे पास नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये फरमान मुबारक मौजूद है, हजरत तमीम दारी रजी अल्लाह ताला अन्हु से बरवी है और गालिबन सही मुस्लिम की रिवायत है कि हुजूर ने फरमाया दीन और नसीहा, दीन नाम है नुसो खैर खाही का, कीला लिमन या रसूल अल्लाह, पूछा गया अल्लाह के रसूल किसके लिए, किसके लिए नुसो खैर खाई, किससे साथ वफादारी, किसकी भलाई चाहना, फरमाया लिल्लाह वले किताब ही वले रसूल ही वले अइम्मतिल मुस्लिमीन व आम्मतिहिम, अल्लाह के साथ वफादारी, उसकी किताब के साथ वफादारी, उसके रसूल के साथ वफादारी, और जो मुसलमानों के इमाम हो, कायद हो, जिनके हाथ में किसी भी तरह से जमाम हुकूमत जमाम कार आ गई है, उनकी भी खैर खाही, वही माना कि जो सही बातें बताओ उन्हें, वो सुने न सुने वो उनका काम है, लेकिन ये कि बहरहाल उनको सही मशवरा देना ये मुसलमान का फर्ज है फरमान नबवी की रूह से। फिर आम मुस्लिमीन, आम मुसलमान, आम मते हिंद, उनकी खैर खाही जो उनकी बहबूद में है, उनकी भलाई में है, उनकी खैर खाही में जो राय है वो दी जाए। तो ये तो हमारे नजदीक ऐन फरमान नबवी है। और मैं आपसे आखिरी बात इस मौजू पर यह कहूंगा कि तारीख इंसानी का सबसे बड़ा सियासतदान मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे। डॉक्टर माइकल हार्ट की D100 का मुताला कीजिए, पहले नंबर पर लेकर आया है तारीख इंसानी के मुअस्सर तरीन इंसानों को, और उनमें वो कहता है दिस इज बिकॉज ही इज दी ओनली पर्सन सुप्रीमली सक्सेसफुल इन बोथ द रिलीजियस एंड द सेक्युलर फील्ड्स। और मंटगोमरी वार्ड की किताब पढ़ लीजिए, मोहम्मद एट मदीना, तो स्टेट्समैन की हैसियत से, एक मुदब्बिर की हैसियत से, एक सियासतदान की हैसियत से, एक हाकिम और हुक्मरान की हैसियत से, जो उसने तारीफें की है हुजूर की सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कोई लफ्ज अंग्रेजी जबान का छोड़ा नहीं है उसने, पूरी वोकैबुलरी सर्व कर दी है। तो ये तो दुनिया ने माना है कि तारीख इंसानी के अजीम तरीन सियासतदान। और जैसा कि आपको याद होगा, कायदे आजम ने जो तय किया था कि मैं किस जगह बार की अपनी ट्रेनिंग करूंगा, तो वो इसीलिए कि जो उन्होंने इदारा चूज किया था उसमें जो सबसे बड़े कानून गिवर्स थे, लॉ गिवर्स इंसानी तारीख के, उनमें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम भी मौजूद था। तो कायदे आजम ने फिर उसको चुना है, मुझे नाम शायद गालिबन लिंकन इन उसका नाम था, और उसके दरवाजे के ऊपर, गेट के ऊपर जो बड़े बड़े नाम लिखे हुए उनमें मोहम्मद रसूलुल्लाह का। तो बहरहाल एक बात तो यह जान लीजिए कि मैं और मेरी तंजीम यानी तंजीम इस्लामी और मेरी तहरीक यानी तहरीक खिलाफत, हम 75% सियासत में है, सिर्फ 25% सियासत इंतखाबी सियासत से हम अलहदा है। वो भी इसलिए नहीं माज अल्लाह कि हम उसे हराम समझते हैं, हरगिज नहीं। जब हम निजाम बदल लेंगे अगर अल्लाह को मंजूर हुआ, अल्लाह की मशीयत में हुआ, और अगर यहां खालिस इस्लामी रियासत कायम हो गई एक इंकलाबी अमल के जरिए से, और खिलाफत अला मिनहाज नबूवत का निजाम कायम हो गया, तो वहां पर भी हुकूमत चलाने के लिए हमें कोई ना कोई इंतखाबी निजाम बनाना पड़ेगा। वो इंतखाबी निजाम, उसके उसूल क्या होंगे, वोट देने का हक किसे होगा, उसकी उम्र क्या, वगैरह वगैरह, ये चीजें तय होंगी। लेकिन जाहिर बात है कि एक कोई ना कोई इंतखाबी निजाम के बगैर तो वो रियासत जो है चल नहीं सकती। लिहाजा ये मामला भी हमारे नजदीक हराम में से नहीं है। लेकिन यह कि इस वक्त हम समझते हैं कि इस मुल्क में इस्लाम लाने की जिद्दोजहद इस रास्ते से
अगर की जा रही है तो वक्त का ज़िया है, सलाहियतों का ज़िया है, पैसे का ज़िया है, बल्कि इतनी बड़ी गलती है कि अगर आखिरी तजिया करेंगे तो बहुत बड़े खमियाजे जो हमें भुगतने पड़ रहे हैं वो इसी दीनी सियासी जमातों के इसी हिमालयन ब्लंडर की वजह से है कि उन्होंने इलेक्शन की सियासत को और पावर पॉलिटिक्स को अपना मैदान बना लिया और उसमें अपनी कुव्वतें और सलाहियतें और तवानाइयां और औकात जाया कर दिए। दूसरी तमहीदी बात यह है कि दुनिया में जो भी वाकयात रूनमा होते हैं, और बड़े बड़े वाकयात भी हैं, छोटे भी हैं, लेकिन यह कि यहां एक सिलसिला असबाब और इलल है। कुछ असबाब होते हैं, कुछ इल्लतें होती हैं, उसके कुछ नताइज होते हैं, कॉज एंड इफेक्ट का सिलसिला है। लेकिन इस कॉज एंड इफेक्ट का एक हिस्सा जो है वो जाहिरी है, वो फिजिकल लॉज है, लॉज ऑफ केमिकल चेंज, लॉज ऑफ फिजिकल चेंज, वो अब आप बनाते चले जाइए, कवानीन तबीया जिनको है। आज हम अक्सर और बेशतर सिर्फ उन तक ही अपनी निगाहों को महदूद रखते हैं। हमें मालूम है समंदर से बुखारात उठते हैं, वो जाते हैं ऊपर जाकर, वो बादल बन जाते हैं, फिर हवाएं उनको लेकर जाती हैं, फिर वो जाकर किसी ठंडे जोन में या कहीं पहाड़ों से टकरा कर वो बारिश की शक्ल में या वो बर्फ की शक्ल में पानी जमीन पर आ जाता है। बारिश है तो वो सीधा ही नदियों नालों के जरिए से फिर जानिब समंदर रवा हो जाता है। बर्फ है तो वो गोया के ओवरहेड टैंक्स की हैसियत से वो लोगों की इफादियत के लिए जमा रहता है, रफ्ता रफ्ता पिघलता रहता है, कंटिन्यूस वाटर सप्लाई रहती है, वाटर सर्कल है। ये कवानीन तबिया है। लेकिन ये कि कवानीन तबिया के पीछे एक सुन्नतुल्लाह कार फरमा है, हर कानून तबई जो है उसके पीछे भी अल्लाह की सेंक्शन होती है तो वो बात होती है, वरना खुद नहीं होती। ईमान का तकाजा असल में ये है कि कोई भी फेल यहां पर अज खुद ऑटोमेटिकली नहीं होता जब तक कि इसमें रब ना हो, पत्ता तक जुम्बिश नहीं करता जब तक कि इसमें रब ना हो। अगरचे उसमें जो तबीक उसका मुअस्सिर है वो तो ये कि हवा चली पत्ता हिला, ये उसका जाहिरी सबब है, लेकिन पत्ता तक जुम्बिश नहीं खाएगा अगर इसमें रब ना हो। ये हमारे ईमान का तकाजा है कि हर शय के पीछे ला फाइला फिल हकीकत वला मुअस्सिरा इल्लल्लाह। ये जो हजरत शेख अब्दुल कादिर जिलानी रहमतुल्लाह अलैह के अपने बेटे को वसीयतें की है, उसमें अहम तरीन वसीयत, मेरे बच्चे इस बात को जहन नशीन कर ले कि फिल हकीकत कोई मुअस्सिर, कोई आमिल, कोई कुव्वत है ही नहीं, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। इसी को उन्होंने मजीद वजाहत किया, ला फाइला फिल हकीकत वला मुअस्सिरा इल्लल्लाह। लेकिन इसके अलावा एक अखलाकी कानून है जिसको हम सुन्नतुल्लाह कहते हैं। यह सुन्नतुल्लाह जो है जिसके बारे में कुरान में आता है, वलन तजद लिसुन्नतिल्लाह तहवीला, वलन तजद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला। यह अल्लाह का एक और डिवाइन कानून है, और इसमें जान लीजिए कि तब यह कानून टूट सकता है, अल्लाह जब चाहे तोड़ दे। वाटर कीप्स इट्स सरफेस, पानी अपनी सतह बरकरार रखता है, यह कानून तभी है। लेकिन हजरत मूसा अलैहि सलाम का आसा पड़ा समंदर पर या दरिया पर, और इज़्ने रब से समंदर फट गया। यहां कानून तबी में रखना पैदा हो गया है। हर मौजज़ा दर हकीकत किसी कानून तबी के अंदर रखने से जहूर पजीर होता है। आग जलाती है, हजरत इब्राहिम को आग में डाला गया, उसने नहीं जलाई, इसलिए कि अल्लाह का इज़्न हुआ, या नारुकूनी बर्दम व सलामन अला इब्राहिम, इज़्ने रब चूंकि यह हुआ उसने नहीं जलाया। लेकिन अल्लाह की वो सुन्नत जिसकी तरफ मैं इशारा करना चाहता हूं, इसमें कभी कोई तब्दीली नहीं होती। असल में इम्यूटेबल, अनचेंजेबल जो कानून है वो सुन्नतुल्लाह है। इसीलिए किस कदर यानी एम्फेटिक अल्फाज में कहा गया, वलन तजद लिसुन्नतिल्लाह तब्दीला, वलन तजद लिसुन्नतिल्लाह तहवीला। अल्लाह की सुन्नत में कहीं तुम तब्दीली और कोई तहवील नहीं पाओगे। इस एतबार से जिस सूरत हाल से भी हमारा साबका पेश आता है, खुसूसन इज्तिमाइयात इंसानिया में जो भी हमारे आवारिस बीमारियां जो पैदा होती हैं, जो कोई तशवीशनाक सूरत हाल पैदा होती है, मेरा मामला यह है कि चूंकि मैं बुनियादी तौर पर कुरान हकीम का तालिब इल्म हूं, तो मैं हमेशा कुरान मजीद के अंदर उसके एक अहकाम है, यह तीसरी बात समझिए कि कुरान मजीद के एक अहकाम है, ये करो ये ना करो, डूज एंड डोंट्स, ये हराम ये वाजिब ये फर्ज। एक उसकी हिकमत बातिनी है, वो हिकमत बातिनी जिसके बारे में फरमाया गया सूरह बकरा में, वमन यूतल हिकमत फकद उतिया खैरन कसीरा, जिसे ये हिकमत अता कर दी गई उसे तो खैर कसीर अता कर दिया गया। वो हिकमत वलकद आतेना लुकमान अल हिकमत अनशकुर लिल्लाह, सबसे बड़ी बात हजरत लुकमान के बारे में फरमाई, हमने उसे हिकमत अता की थी। तो जो भी सूरत हाल पेश आती है मैं उसको तलाश करता हूं, उस हिकमत कुरानी की रोशनी में उसकी तशखीस करने की कोशिश करता हूं।
یہ کون سی سنت اللہ کا ظہور ہو رہا ہے، یہ کون سا وہ ڈیوائن لا ہے جو آج اس شکل میں ظاہر ہوا ہے، اور اس کے لیے یہ ہے کہ مجھے تو آج تک کبھی قرآن نے مایوس نہیں کیا۔ مجھے وہ حدیث قدسی یاد آ رہی ہے، انا عند ظن عبدی بی، میرا معاملہ بندے کے ساتھ وہی ہوتا ہے جیسا کہ ظن وہ میرے ساتھ رکھتا ہے۔ مجھے چونکہ قرآن کے ساتھ یہ ظن ہے کہ ہر مسئلے کا حل اس میں موجود ہے، ہر مرض، اجتماعی مرض جو ہے اس کی تشخیص اس میں موجود ہے، اس لیے کہ اخلاقی جو امراض ہوتے ہیں ان کے نتائج اجتماعی سطح پر ظہور پذیر ہوتے ہیں۔ یہ جو انڈیویجول ہے، ٹی بی ہو گئی ہے، یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، یہ انفرادی امراض ہے۔ اجتماعی امراض جو ہوتے ہیں، جو جس کی وجہ سے کہ اجتماعی تباہیاں آتی ہیں، ہلاکت خیزیاں ہوتی ہیں، یہ اس جو اخلاقی اور ڈیوائن لا ہے، جو حکمت قرآنی سے سمجھ میں آتا ہے، سنت اللہ جسے کہا گیا، یہ اس کے لہذا اس کے حوالے سے آج تک میں کبھی قرآن سے مایوس نہیں ہوا، معاذ اللہ کہ اس نے مجھے بتایا نہ ہو کہ یہ مسئلہ ہے یہ۔ اور اس کے لیے ایک عجیب بات ہے، سورہ انبیاء کی آیت نمبر 10، قرآن خود کہتا ہے لقد انزلنا الیکم کتابا فیہ ذکرکم افلا تعقلون، ہم نے تمہاری جانب ایک ایسی کتاب بھیج دی ہے، نازل کر دی جس میں تمہارا ذکر ہے، تو کیا تم عقل سے کام نہیں لیتے؟ اب یہاں ذکر کا ایک مفہوم یہ ہو سکتا ہے، ذکر کے معنی نصیحت، اور کم سے مراد تمہارے لیے، لکم ذکر لکم، یہ بھی اس کے مفہوم لیا گیا اور لیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی شک نہیں، کوئی اختلاف نہیں، لیکن اس کا جو ظاہری مطلب ہے وہ یہ ہے کہ تمہارا ذکر موجود ہے، تلاش تو کرو، تمہاری تصویر موجود ہے اس میں، آؤ ڈھونڈو تو صحیح۔ اور اس کے لیے چونکہ تائید میں موجود ہے ایک بڑی عظیم حدیث جس کے راوی حضرت علی ہے رضی اللہ تعالی عنہ، اور امام بیہقی اور امام ترمذی اس حدیث کو لائے ہیں، اس حدیث میں اس کی شرح موجود ہے۔ حضرت علی فرماتے ہیں رضی اللہ تعالی عنہ کہ حضور نے ایک مرتبہ ارشاد فرمایا انھا ستکون فتنۃ، ان قریب ایک بہت بڑا فتنہ رونما ہوگا۔ حضرت علی فرماتے فقلتو، تو میں نے عرض کیا من مخرج منہا یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول یہ بتائیے کہ اس سے نکلنے کا راستہ کون سا ہوگا، بچنے کی سبیل کون سی ہوگی۔ یہاں تھوڑا سا ایک منٹ آپ کا لے رہا ہوں کہ اگر آپ ریفلیکٹ کریں، اگر میں اور آپ ہوتے وہاں، فرض کر لیجئے، تو ہم کیا پوچھتے حضور سے، وہ فتنہ کیا ہوگا، کدھر سے آئے گا، کب آئے گا، کیوں آئے گا، اس کی صورت کیا ہوگی، یہ سارے سوال ہوتے، کیا، کیوں، کیسے، کب، جس کا تعلق جو ہے عمل سے ہے ہی نہیں، معلومات ہے، عمل سے جس چیز کا تعلق ہے بچاؤ کیسے ہوگا۔ حضرت علی نے کوئی سوال نہیں کیا، کب ہوگا، کیسے ہوگا، کدھر سے آئے گا، کیوں آئے گا، کچھ نہیں پوچھا ہے، تو ایک سوال پوچھا مل مخرج منہا یا رسول اللہ۔ یہ ہمارے اور صحابہ کے مزاج کا بنیادی فرق ہے، ان کے پیش نظر عمل ہوتا تھا اور اللہ کے عذاب سے بچنا ان کا مقصد تھا، لہذا ان کا سوال ہوتا تھا مل مخرج منہا یا رسول اللہ، اور ہم جو ہے وہ معلومات کے اور علمیت کے اپنے جو ہے وہ خزانے بڑھاتے رہتے ہیں، عمل ہماری نیت ہوتی نہیں۔ بہرحال حضور نے اس پر جو جواب دیا مل مخرج منہا یا رسول اللہ کے سوال کا، کتاب اللہ، فتنوں سے بچانے والی شے ایک ہی ہے وہ اللہ کی کتاب، فیہ خبر ما قبلکم و نبا ما بعدکم و حکم ما بینکم و هو الذکر الحکیم و هو الصراط المستقیم و هو حبل اللہ المتین۔ یہ حدیث بڑی طویل ہے، اور اس حدیث کا بھی واقعہ یہ ہے کہ میں نے تو اس کو خوب عام کیا ہے، اس لیے کہ میری جو بنیادی تحریک تھی وہ تو تھی تحریک اور دعوت رجوع القرآن، عظمت قرآن پر اور قرآن کے پڑھنے پڑھانے کی دعوت پر اور تشویق و ترغیب پر اس سے زیادہ طویل اور اس سے زیادہ جامع حدیث مجھے کوئی نہیں ملی۔ اس حدیث کی ایک اور روایت بھی آتی ہے، اس میں اضافہ ہے کہ اصل میں حضرت جبرائیل نے حضور سے سوال کیا یا محمد امت اکبادت، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی امت کا آپ کے بعد کیا معاملہ ہوگا، کبھی سوچا آپ نے؟ ابھی تو آپ موجود ہیں، بہرحال انکا میتن و انہم میتون، آپ پر بھی موت وارد ہوگی، اس کے بعد کیا ہوگا، امت کا سہارا کون سا ہوگا؟ اس پر حضور نے سوال کیا مل مخرج منہ یا جبرائیل، اے جبرائیل آپ ہی بتائیے کہ اس مسئلے کا حل کیا ہے۔ تب پھر انہوں نے کہا کتاب اللہ،
فيه خبر ما قبلكم ونبأ ما بعدكم وحكم ما بينكم وهو حبل الله المتين وهو الصراط المستقيم وهو الذكر الحكيم. طويل حدیث ہے, پھر آخر میں آتا ہے من قال به صدق ومن عمل به اجر ومن حكم به عدل ومن دعا اليه هدى الى صراط مستقيم. بڑی جامع حدیث ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, فتنوں سے بچانے والی شے اور آپ کے بعد امت کا سہارا اللہ کی کتاب. حضور نے فرمایا یا حضرت جبرائیل نے فرمایا, یہ دونوں روایتوں میں اب یہ گویا کہ قول جبرائیل بھی بن گیا اور قول محمد بھی بن گیا صلی اللہ علیہ وسلم. جیسے اس قرآن کو اللہ قول رسول کریم جبرائیل نے بھی کہا, اس کو جبرائیل کی زبان سے محمد نے سنا, محمد کی زبان سے امت نے سنا. اس حوالے سے یہ بھی حدیث جو ہے اس کے گویا کہ بہت قریب آ گئی مشابہت کے اعتبار سے. اس میں تم سے پہلوں کی بھی خبریں ہیں اور تم سے بعد والوں کے حالات بھی ہیں, اور سارے اختلافات جو تمہارے مابین رونما ہوں گے ان کا حل بھی ہے. یہی اللہ کی مضبوط رسی بھی ہے, جسے تھامو گے تو آپس میں جڑے رہو گے. یہی اصل الذکر الحکیم ہے, یہی صراط مستقیم ہے جس کے دعا کرتے ہو اہدنا صراط المستقیم. اور آخری الفاظ یہ ہے, اللہ تعالیٰ آپ کو بھی ہمت دے کہ ان الفاظ سے ترغیب پا کر اپنی زندگیوں کو اس کام کے لیے وقف کریں. من قال به صدق, جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی بات کہی, اور اس کی چند مثالیں آ جائیں گی کہ میں چند باتیں آپ کے سامنے قرآن کی بنیاد پر رکھوں گا. من قال به صدق, جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی بات کہی اس نے سچ کہا. ومن عمل به اجر, جس نے اس پر عمل کیا اس کا اجر محفوظ. ومن حکم به عدل, جس نے اس قرآن کی بنیاد پر کوئی فیصلہ کیا کسی مقدمے کا کسی اختلاف کا اس نے عدل کیا. ومن دعا الیہ ہدی الی صراط مستقیم, اور جس نے اس قرآن کی طرف لوگوں کو بلایا اور پکارا, آؤ پڑھو قرآن, سمجھو قرآن, آؤ بناؤ اس قرآن کو اپنا امام. کسی اور کو ہدایت ہو نہ ہو اس کی ہدایت ہو گئی. ہدی الی صراط مستقیم یہ فعل مجھول, ہو گئی, ہو چکی. جو داعی القرآن بن کر کھڑا ہو جائے اس کی ہدایت گارنٹیڈ ہے. تو ظاہر بات ہے کہ اس سے زیادہ آسان نسخہ آپ کی اور میری ہدایت کے لیے اور کون سا ہے؟ داعی القرآن بن جائیے. خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ, اس فہرست میں اپنا نام بھی درج کرا لیجئے. قرآن سیکھیے, سمجھیے, پڑھائیے. بہرحال اس حوالے سے اب میں یہ تین تمہیدی باتوں کے بعد اب میں آپ کو جو کراچی کی اس وقت کی صورت ہے اس کی تصویر قرآن مجید سے دکھا رہا ہوں. یہ سورۃ النحل کی آیت نمبر 112 ہے. وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا قَرْيَةً كَانَتْ آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً, اللہ تعالی نے ایک بستی کی مثال بیان فرمائی ہے جو بڑی امن میں تھی, سکون میں, اطمینان میں. آمِنَةً مُطْمَئِنَّةً یاتیہا رزقہا من کل مکان, اور اس کا رزق جو ہے اس بستی کی طرف چلا آتا تھا ہر طرف سے. یہ کراچی کی تصویر ہے کچھ عرصے پہلے کی, 10-15 سال پہلے کی تصویر. عروس البلاد, کاسموپولیٹن سٹی, کھینچ کر بلا رہا ہے یہ شہر. پٹھان بھی آ رہے ہیں, پنجابی بھی آ رہے ہیں, سب آ رہے ہیں, چلے آ رہے ہیں. جو بھی ہندوستان سے آ رہا ہے سیدھا یہی کا رخ کر رہا ہے. آخر کوئی شے تھی یہاں پر, کوئی سکون تھا یہاں, کوئی امن چین تھا یہاں پر, رزق کی فراوانی تھی یہاں پر, رزق کے مواقع تھے یہاں پر, غریب پرور شہر تھا. ہر شے یہاں پر پورے پاکستان کے مقابلے میں سستی اور بہترین ملتی تھی, میرا یہ دعویٰ ہے. سن 58 میں میں, میرے بڑے بھائی اظہار احمد صاحب اور ڈاکٹر عثمانی مرحوم, ہم تین نے سن 58 دسمبر میں ایک ڈھابے سے کھانا کھایا پیٹ بھر کر, جمشید روڈ پر, مین روڈ سے پیچھے ذرا. ہم نے ذرا ایسے سوچا کہ دیکھیں مزدور کیا کھانا کھاتے ہیں, وہ بھی تو دیکھیں. پیٹ بھر کر گوشت روٹی, اور اس کے بعد ایک ایک چائے پی, اور کل بل 15 آنے تھا. 5 آنے فی کس, 1 روپے میں سے بھی ہمیں ایک آنا واپس مل گیا تھا. نہ یہاں سردی ہوتی تھی کہ بہت گرم کپڑوں کی ضرورت ہو, نہ یہاں گرمی ہے کہ لسیوں کی ضرورت ہو, بیوریجز کی ضرورت ہو. ویسے آپ پیتے رہے, ضرورت نہیں ہوتی تھی. یہ تو غریب پرور شہر ہے, لحافوں کی یہاں ضرورت نہ ہو, اور نہ کہیں ٹھنڈے ہونے کی ضرورت ہو, نہ زیادہ گرم ہونے کی ضرورت ہو, اور کام مل رہا ہو, مزدوری مل رہی ہو, سب سے بڑھ کر مل رہی ہو, لیونگ سب سے سستی ہو, بہترین جو ہے بقرعید کے موقع پر بہترین جانور پورے پاکستان کا یہاں, اور سب سے سستا یہاں.
بہترین پھل کراچی میں اور سب سے سستا یہاں. یہ شہر ذرا نقشہ دیکھیے. وضرب اللہ مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة یاتیھا رزقھا رغدا من كل مکان. ظاہر بات ہے واحد پورٹ, لہذا باہر سے جو شے آ رہی ہے وہ یہاں سے گزرے گی, امپورٹر اس میں سے اپنا کمیشن کما لے گا. یہاں سے کوئی شے باہر جائے گی, ایکسپورٹر پیسے کما لے گا. چاہے مال جا رہا ہو چاہے آ رہا ہو, یہاں والے کی چاندی ہے. کیا آخر یہی تو کچھ ہو رہا تھا نا, رزق جو ہے ہر چار طرف سے چلا آ رہا تھا. فَكَفُرَتْ بِأَنْعُمِ اللَّهِ, پھر اس نے اللہ کی نعمتوں کا کفران کیا, ناشکری کی. فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, تو اللہ تعالی نے پھر اس کو بھوک اور خوف کا لباس پہنا دیا. خوف, ٹیرر, اندیشہ, باہر نکلنے میں ڈر. رات سے ہی چاہے وہ ورکنگ ڈیز ہو, معلوم ہوتا سنسان گھروں میں گھس گئے, اور دن میں بھی اگر کوئی معاملہ ذرا سا ہو جائے گڑبڑ تو پھر تو یہ کہ سنسان سڑکیں نظر آئیں گی, کاروبار ٹھپ. یہاں کے مزدوروں کے لیے زندگی اجیرن, اس پر بھتے, حکومت کے ٹیکس ہیں وہ اپنی جگہ پر, جو مختلف گروپس ہیں وہ جو بھتے وصول کرتے ہیں وہ اپنی جگہ پر. گویا کہ میں تو حیران ہوا کرتا ہوں, اور میں نے اپنے رفقا کو بھی داد دی ہے کہ ان حالات میں بھی آپ جی رہے ہیں, یہاں رہ رہے ہیں یہاں پر. اس لیے کہ ایک مصرع ہے, بس سرے ابن آدم ہر چی آیت میں گزرت. یہ آدم ایسا کرخت ایک وجود ہے, ایسا سخت جان ہے, اس کے سر پر جو آتی ہے جھیل لیتا ہے, گزر جاتی ہے. بڑے سے بڑا صدمہ آتا ہے جھیلتا ہے, پھر اگلے روز اپنے دھندے پر پھر لگا ہوتا ہے. بڑی سے بڑی جو ہے تشویش ہے, رات بھر سویا نہیں ہے, پھر بھی صبح دفتر کو تو جا رہا ہے. تو برسر ابن آدم ہر چیز میں گزرت, اس کی اگر تصویر دیکھنی ہو تو میں تو واقعتاً حیران ہوتا ہوں کہ لوگ یہاں کیسے رہ رہے ہیں, کیسے کاروبار کر رہے ہیں. خون کھولتا نہیں, جب کوئی آتا ہے اور کلاشنکوف کی نوک پر بھتا مانگتا ہے, خون کھولتا نہیں. بڑا تحمل ہے لوگوں کا کہ خون کھولتا نہیں. اسے تحمل کہے, اسے خوف کہے, اسے جو کہے, اسے بزدلی کہے, جو بھی کہے, لیکن یہ کہ واقعتاً ایک اعتبار سے تحمل ہے. تو میں یہ بھی کہہ رہا تھا اپنے ساتھیوں سے کہ شاید یہاں اللہ ٹرین کر رہا ہے تحمل پیدا ہو جائے, اور جوش اور ہیجان میں آنے کی جو ایک عادت ہو گئی تھی اس کے اندر کچھ کمی پیدا ہو جائے. بہرحال یہ تصویر ہے قرآن مجید کی, اور اس میں تشخیص بھی موجود ہے کہ کوئی کفران نعمت ہوا ہے. اللہ ظالم نہیں ہے, ما انا بظلام للعبید, اللہ نے یہ نعمتیں دی, ان نعمتوں کا کفران ہوا ہے جس کی سزا ہے. فَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ بِمَا كَانُوا يَصْنَعُونَ, ان کے کرتوتوں کی پاداش میں, ان کے اعمال کے نتیجے کے طور پر. اللہ ظالم نہیں ہے, وَمَا أَنَا بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. اب ذرا غور کیجئے, اللہ تعالی کی نعمتوں کے کفران میں تو صرف مہاجر ہی نہیں ہے, صرف جدید سندھی نہیں ہے, قدیم سندھی بھی شامل ہے, صرف جدید پاکستانی نہیں ہے, سارے قدیم پاکستانی شامل ہے. یہ تو ایک اجتماعی معاملہ ہے نا. اگر کفران نعمت ہم نے کیا, آزادی کا حق ادا نہیں کیا, اللہ تعالیٰ سے جو عہد کیا تھا اس کو فلفل نہیں کیا, اس کی خلاف ورزی کی, تو یہ تو سب کے سب اس میں گناہ اس کے در شہر شما نہیں, اس گنگ اس حمام میں تو ننگے ہیں تو پورے پاکستانی قوم کے افراد ننگے, وہ چاہے قدیم پاکستانی ہو چاہے جدید پاکستانی ہو. آخر پاکستان کے تقریباً تمام صوبوں میں کم و بیش جدید پاکستانی موجود ہیں. میں بھی جدید پاکستانی ہوں, لاہور میں آباد ہوں, لیکن بہرحال میں اس پنجاب سے تعلق نہیں رکھتا جو پاکستان میں آیا تھا. اسی طرح قدیم سندھی اور جدید سندھی کا معاملہ جو ہے یہ یہاں زیادہ گمبھیر ہو گیا, ورنہ یہ کہ ہے تو فینومینن کامن. تو سوال یہ ہے کہ اس میں معاملہ کیا ہے خاص طور پر مہاجرین کا, جدید سندھیوں کا یا مہاجرین کا. تو اب اس کے لیے بھی میں چاہتا ہوں کہ آپ کو قرآن مجید سے بتا دوں کہ ہاں, مہاجرین کا ایک خاص معاملہ ہے, ان کی امتیازی حیثیت ہے. اس کے دونوں رخ ہوں گے جو بعد میں عرض کر دوں گا. اگر کریڈٹ ہے تو اضافی کریڈٹ ہے, اگر جرم ہے تو اضافی جرم ہے. اور جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے, جن کا مقام بلند ہو وہ غلطی کرتے ہیں تو سزا بھی دگنی ملتی ہے. اب آپ یہ نوٹ کیجئے
مہاجرین کی تصویر قرآن حکیم میں. یہ سورہ انفال کی آیت نمبر 26 ہے. وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ, یاد کرو جبکہ تم تعداد میں کم تھے, اقلیت تھے, اور تمہیں زمین میں دبا لیا گیا تھا. تخافون ان يتخطفكم الناس, تم ڈر رہے تھے, تمہیں خوف لاحق تھا کہ لوگ تمہیں اچک لیں گے. فآواکم, تو اللہ نے تمہیں پناہ دی. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, اور تمہاری تائید کی اپنی نصرت خصوصی سے. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور تمہیں رزق ہم پہنچایا نہایت پاکیزہ چیزوں کا. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم شکر کرو. یہ تصویر کن پر سب سے زیادہ راست آتی ہے؟ دیکھیے, اس کو میں چاہتا ہوں کہ آپ کے سامنے تجزیہ, اگرچہ استحکام پاکستان نامی میری کتاب جو ہے اس میں مکمل اور مدلل اور مفصل تجزیہ موجود ہے, لیکن آج مجھے چونکہ ساری باتوں کو جمع کرنا ہے تو اختصار کے ساتھ عرض کر دوں. تحریک پاکستان کے دو کرنٹس تھے. ایک احیائی کرنٹ تھا, اسلام کا غلبہ, اسلام کو زندہ کرنا, اسلام کو پھر ایک عملی شکل میں دنیا میں اجتماعی نظام کی شکل میں لانا. ایک دفاعی کرنٹ تھا اس کا, اس میں خوف تھا. ایک بڑی قوم ہے ہندو قوم, ہم سے تین گنا چار گنا ہے, زیادہ تعلیم یافتہ ہے, زیادہ منظم ہے, زیادہ سرمایہ دار ہے, پریولیجڈ ہے. ہمیں خوف تھا ہمیں دبا لے گی, ہمارے اوپر غلبہ حاصل کر لے گی, ہماری زبان اور ثقافت کو بگاڑ دے گی, ہمارے قومی تشخص اور معاشرتی تشخص کو برباد کر دے گی, بس پڑے گا تو ہمارے بہت سے لوگوں کو وہ مرتد بھی کر لے گی, شدھی بھی کر لے گی, شدھی کی تحریکیں بھی چل رہی تھیں, ہمیں معاشی طور پر ایکسپلائٹ کرے گی, دبا لے گی. ایک خوف کا ایلیمنٹ تھا. لیکن ظاہر بات ہے احیائی کرنٹ جو ہے یہ کمزور تھا. حقائق کو تسلیم کیجئے, تحریک پاکستان کا احیائی حصہ جسے میں مثبت کہتا ہوں وہ بہت کمزور تھا. تھا ضرور, اس کی نفی میں نہیں کر رہا, تھا. اور اب ضرورت اسی کو اسٹرینتھن کرنے کی تھی پاکستان بننے کے بعد. لیکن جو زیادہ پاورفل فیکٹر تھا وہ دفاعی تھا, وہ خوف کا ایلیمنٹ تھا کہ ایک چھوٹی قوم کو بڑی قوم سے خوف لاحق ہو گیا. اب بتائیے یہ خوف زیادہ کہاں تھا؟ اکثریتی صوبوں میں تو یہ خوف نہیں تھا. تجربہ جو ہے وہ تو ہو رہا تھا تو اقلیتی صوبوں کے مسلمانوں کو ہو رہا تھا جہاں مسلمان تھوڑے تھے. اس آیت کے الفاظ تو 100% اگر منطبق ہوتے ہیں تو اقلیتی صوبوں کے مسلمانوں پر ہوتے ہیں, جہاں سے نئے سندھی آئے ہیں, جہاں سے مہاجرین آئے ہیں. پھر الفاظ نوٹ کیجئے, وَذْكُرُوا, اور یاد کرو, اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ تَخَافُونَ أَنْ يَتَخَطَّفَكُمُ النَّاسُ. اور یہ مہاجرین مدینہ ہی کو خطاب کیا جا رہا ہے یہاں بھی. تو اس وقت بھی یہ آیت ہم پر ان لوگوں پر جو ہے منطبق ہوگی کہ جو ہندوستان سے ہجرت کر کے آئے, نئے پاکستانی کہہ لیجئے, جن کی سب سے بڑی کنسنٹریشن سندھ میں ہے نئے سندھیوں کی حیثیت سے, ان کے بارے میں. وَذْكُرُوا اِذْ أَنْتُمْ قَلِيلٌ مُسْتَضْعَفُونَ فِي الْأَرْضِ, تم دبے ہوئے تھے, دبا لیے گئے تھے. اور مزید اندیشہ تھا تخافونا, وہی خوف کا جو میں نے عرض کیا ہے کہ سب سے بڑا محرک خوف. تخافونا يتخطفكم الناس, تمہیں اندیشہ تھا کہ لوگ تمہیں اچک لیں گے, تمہاری تہذیب کو, ثقافت کو, زبان کو, تمہارے تشخص کو, تمہارے معاشی طور پر تمہیں ایکسپلائٹ کریں گے. فآواکم, اللہ نے تمہیں پناہ دی, جگہ دی. جو یہاں موجود تھے ان کے لیے تو یہ بات نہیں ہے نا, آنے والوں کے لیے یہ پناہ دی انہیں. وَأَيَّدَكُمْ بِنَصْرِهِ, اور اس نے تمہاری تائید کی اپنی نصرت خصوصی سے. وَرَزَقَكُمْ مِنَ الطَّيِّبَاتِ, اور تمہیں رزق دیا ہے بڑے پاکیزہ چیزوں سے. لَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, تاکہ تم شکر کرو. معلوم ہوا کہ مہاجرین پر اس کی خصوصی ذمہ داری بھی تھی, اور مہاجرین کی یہ خصوصی جو ہے تصویر قرآن مجید میں سورہ انفال کی آیت نمبر 26 کے اندر موجود ہے. یہی وجہ نوٹ کر لیجئے کہ تحریک پاکستان اصلاً اقلیتی صوبے کے مسلمانوں کی تحریک تھی, اس کی اصل قیادت اقلیتی صوبوں سے آئی تھی. یہ حقائق ہے, اس کا تو آپ انکار نہیں کر سکتے. لہذا یہ تصویر جو ہے سورہ انفال کی آیت نمبر 26 کی, وہ 100% آج بھی اگر منطبق ہوتی ہے کسی درجے میں,
اگرچہ چہ نسبت خاک رابع عالم پاک، کہا وہ مہاجرین مدینہ اور کہا ہم جیسے مہاجر، لیکن اگر کوئی نسبت ہے وہ چاہے کروڑ میں ایک کی ہو، لاکھ میں ایک کی ہو، تو وہ نسبت جو ہے اگر ملتی ہے تو انہی کو کہ جو اقلیتی صوبہ میں آباد تھے، جنہیں وہاں زیادہ خوف اور زیادہ اندیشہ تھا، جو پھر ترک وطن کر کے آئے ہیں، انہوں نے ہی اس ملک کے لیے زیادہ قربانیاں بھی دیں، انہوں نے ہی جانوں کا نذرانہ بھی پیش کیا، انہوں نے ہی تحریک بھی زیادہ چلائی، انہوں نے ہی اس تحریک کو زیادہ جو ہے قیادت بھی میسر کی۔ یہی وجہ ہے میں دکھ کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میرے بہت سے ساتھی اس کی گواہی دیں گے، یہ سبب ہے جس کی بنا پر میں یہ کہتا رہا ہوں، اور آج سے نہیں 10-15 سال سے کہہ رہا ہوں۔ کراچی والوں، پاکستان پر اگر کبھی کوئی عذاب آیا تو اس کا سب سے بڑا حصہ تم پر آئے گا، اس لیے کہ سب سے بڑی ذمہ داری بھی تم پر تھی، تم نقل مکان کر کے آئے۔ اور میں جانتا ہوں بہت سے لوگ اکیلے اکیلے آئے، سارے خاندان وہاں رہ گئے، نوجوان تھے، جوش میں آیا، ملک بن گیا، جا کے اس کی تعمیر میں حصہ لیں گے۔ میں بھول رہا ہوں ان کا نام، ہمارے ایک ساتھی تھے یہاں پر جو تنہا آ گئے تھے ہندوستان سے، ایئر فورس میں ملازم ہوئے، لیکن وہاں کے حالات دیکھ کر جو ان کے تجربات ہوئے، جو صدمے پہنچے ہیں، تو دماغی توازن ان کا اس کے بعد ٹھیک نہیں رہا، فصل چھوڑ کر آ گئے، ان کا انتقال بھی اب ہو چکا ہے۔ بے شمار مثالیں آپ کو مل جائیں گی کہ کس جذبے سے آئے تھے، میں خود لکھ چکا ہوں، 20 دن پیدل چل کر 170 میل آگ اور خون کے دریا لٹرلی عبور کر کے جب پاکستان پہنچا ہوں، حصار سے لے کر اور سلیمان کی ہیڈ ورکس تک 170 میل ہم نے 20 دن میں طے کیے قافلے میں، 95,000 کا قافلہ تھا۔ اس کے بعد ایک ٹرک کے اندر سوار ہو کر اوکاڑے پہنچے، کیا ارمان لے کر آئے تھے، کیا امنگیں تھیں، کیا توقعات تھیں، یہ سلطنت خدا داد اب اس کا کیا نقشہ ہوگا۔ جب اوکاڑے میں آ کر بدترین قسم کے فلمی ریکارڈوں کا شور سنا ہے بازار میں، تو سارے جذبات ٹھنڈے پڑ گئے، یہ تو وہی کچھ ہے جہاں سے آئے ہیں، وہاں میں اور یہاں میں کوئی فرق نہیں، وہی فلمیں ہیں، وہی فلمی گانے ہیں، اور وہی ان کے ہنگامے ہیں، اور وہی کچھ ہے، لیل و نہار وہی ہے، زندگی کے اندر کوئی سرے سے فرق نہیں۔ تو وہ تو میرا فوری تاثر، میں لکھا ہوا ہے، میری کتابوں میں موجود۔ بہرحال پھر افسر نو کمرے ہمت کسی تھی، پہلے مسلم سوئم فیڈریشن کی حیثیت سے کام کیا تھا کہ پاکستان حاصل کرے، اس کے کارکن کی حیثیت سے، پھر جماعت اسلامی اور اسلامی جمعی طلبہ میں کام کیا کہ اس ملک کو اب اسلامی بنائے، لیکن یہ کہ بہرحال فوری طور پر جو تاثر تھا یہ میرا ہی نہیں، بے شمار لوگوں کا۔ لیکن بہرحال یہ جان لیجئے کہ یہ بات جو ہے میں بہت کہتا رہا ہوں کہ اس کے عذاب کا بڑا حصہ آپ پر آئے گا۔ اب تیسرے نمبر پر میں لے رہا ہوں، قدیم پاکستانیوں میں سب سے بڑی ذمہ داری اگر بنتی ہے تو قدیم سندھیوں کی بنتی ہے، نوٹ کر لیجئے۔ اگر پاکستان کا قیام کوئی کارنامہ ہے، کوئی کریڈیٹیبل کام ہے، کوئی بہت اچھا کام ہے، جیسا کہ مجھے یقین ہے، تو قدیم پاکستانیوں میں سب سے بڑا کریڈٹ جائے گا اہل سندھ کو۔ اور اگر یہ کوئی جرم ہے اور کوئی خطا ہے اور کوئی گناہ ہے، تو اس گناہ کا بار بھی سب سے بڑا جائے گا قدیم سندھیوں پر۔ فرنٹیئر کے لوگ تو کہہ سکتے ہیں جناب ہم نے تو آخری وقت تک کانگریس کی حکومت قائم رکھی تھی، ہم اس گناہ میں شریک نہیں ہیں۔ مجھے یاد آ گیا یہ الفاظ آپ کے ہاں کے بہت بڑے قائد مولانا فضل الرحمان صاحب کے، یہ الفاظ آئے اخباری بیان میں، ہم قیام پاکستان کے گناہ میں شریک نہیں تھے، آیا تھا کہ نہیں؟ میں کہتا ہوں سارے اہل فرنٹ کے لیے کہہ سکتے ہیں کہ ہم اس گناہ میں شریک نہیں تھے، آخری وقت تک ہمارے یہاں تو کانگریس کی حکومت تھی۔ پنجابی بھی کہہ سکتا ہے ہم نے تو آخری وقت تک یونینسٹ گورنمنٹ رکھی ہے، کانگریس تو تھی متحدہ قومیت کے علم بردار، اور یونینسٹ پارٹی کا اصول کیا تھا؟ متحدہ حکومت، ہندو سکھ مسلمان مل کر حکومت چلا رہے تھے، ایک دن کے لیے مسلم لیگ کی منسٹری پنجاب میں قائم نہیں ہوئی، گویا کہ اگر یہ گناہ ہے تو اس گناہ سے وہ بھی بری ہے۔ تین عرصے تک مسلم لیگ کی منسٹری بنگال جیسے پروونس میں مسلم لیگ کی رہی، خواجہ ناظم الدین طویل عرصے تک یونائٹڈ بنگال کے پرائم منسٹر رہے، اس وقت پرائم منسٹر کہلاتے تھے جو آپ چیف منسٹر کہتے ہیں۔ اور یہ جو ہے موجودہ پاکستان، اس میں تو یہ گناہ اگر کیا یا ثواب اگر کمایا تو سب سے بڑھ کر وہ سندھی مسلمانوں نے، یہی پر سندھ کے اندر ہی مسلم لیگ کی منسٹری رہی۔
یہی واحد صوبہ ہے کہ جس نے پاکستان کے حق میں جس کی پروونشل اسمبلی نے قرارداد پاس کی، یہی وہ صوبہ ہے قائد اعظم بابائے پاکستان کی جائے ولادت کراچی کہی جاتی ہے، حقیقت میں کراچی نہیں، اندرون سندھ میں جھرک کے مقام پر قائد اعظم پیدا ہوئے تھے، یہ تاریخ کو ڈسکارڈ کیا گیا ہے کراچی کہہ کر، جھرک جو ہے ایک قصبہ ہے ٹھٹھے اور حیدرآباد کے درمیان قائد اعظم کی جائے ولادت ہوئے، وہ بھی سندھی تھے، اور پھر بابائے سندھ جی ایم سید صاحب کا آپ کو کال سنا رہا ہوں، اور یہ اواخر دسمبر 1943 میں آل انڈیا مسلم لیگ کا جو سالانہ اجلاس یہاں کراچی میں ہوا تھا اور قائد اعظم کی زیر صدارت ہوا تھا، اس میں جی ایم سید صاحب نے فرمایا تھا، الفاظ سن لیجئے، ہندو سندھ میں رہنے کے باوجود بھارت کے ہندوؤں سے تعلقات رکھتے ہیں، اس لیے سندھ کے مسلمان بھی امید رکھتے ہیں کہ بر صغیر کے مسلمان ان یعنی سندھی مسلمانوں کے ساتھ اشتراک عمل کریں گے، بھارت کے مسلمان ہماری بڑی مدد کر سکتے ہیں، سندھ کے رہنے والے زراعت سے وابستہ ہیں اور تجارت میں بہت پیچھے ہیں، اس لیے بھارت کے مسلمان سندھ میں آ کر اپنے تجربے اور مہارت سے تجارت میں سندھی مسلمانوں کی پسماندگی کو ختم کر سکتے ہیں اور سندھ خوشحالی اور ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے۔ یہ جی ایم سید ہے، بابائے سندھو دیش انہیں کہہ لیجئے، 1943 میں یہ الفاظ انہوں نے کہے۔ تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے، اگر یہ کریڈٹ ہے تو موجودہ پاکستان میں سب سے بڑھ کر کریڈٹ جو ہے وہ قدیم سندھیوں کا ہے، یا تو باہر سے آنے والوں کا معاملہ وہ میں پہلے نمبر پر بیان کر چکا، قدیم جو ہے اس ملک کے باشندے ان میں سب سے بڑھ کر کریڈٹ ہے تو سندھی مسلمانوں کا، قدیم سندھیوں کا، اگر جرم اور گناہ ہے تو سب سے بڑا گناہ بھی انہیں کا ہے۔ بہرحال جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے دونوں اعتبارات سے، یہ میں بعد میں بھی عرض کروں گا، اگر یہ کریڈٹ ہے تو اس کے پھر تقاضوں کو پورا کرنا بھی زیادہ انہی کے اوپر ذمہ داری تھی، اس کے لیے ایثار کرنا بھی انہی کا فرض بنتا ہے، اور اگر یہ جرم تھا تو اس جرم کی پاداش بھی سب سے بڑھ کر انہی کو جرمانہ بھی جھیلنا چاہیے۔ میں دونوں طرف کی بات کر رہا ہوں، یہ صرف منطق کے لیے، ورنہ میرے نزدیک بہت بڑا کارنامہ ہے، بہت مثبت عمل ہے، عالمی اسلامی انقلاب کے لیے پیش خیمہ ہے قیام پاکستان۔ I am very much a believer in Pakistan. اگرچہ وقتاً فوقتاً جو حالات ہوتے ہیں اس کی وجہ سے عارضی طور پر جو ہے وہ مایوسی بھی طاری ہو جاتی ہے، بہرحال صورتحال یہی ہے، اور یہی وجہ دیکھیے میں نے دونوں کو گنا نا، سندھی 1983 میں اندرون سندھ میں قدیم سندھی کتنے بڑے خلفشار کا شکار ہو چکا ہے، کوئی وجہ تو ہے نا، اللہ تعالیٰ کا قانون بھی کوئی ہے کہ نہیں ہے، اللہ کا بھی کوئی ضابطہ ہے کہ نہیں ہے، اس طرح کا معاملہ اور کہیں نہیں ہوا، سندھ میں ہوا، اسی طریقے سے اب کراچی کا معاملہ ہو رہا ہے، کتنے عرصے سے، تو معلوم ہوا کہ سب سے بڑھ کر جو ہے، اس لیے کہ جن کے رتبے ہیں سوا ان کی سوا مشکل ہے، جس کے لیے قرآن مجید میں بھی ایک مثال موجود ہے، یا نساء نبی لستن کا احد من النساء، سورہ عذاب، اے نبی کی بیویوں تم عام عورتوں کے مانند نہیں ہو، تمہارا ایک رتبہ ہے، ایک مقام ہے، اللہ کا فضل ہوا ہے تمہیں اپنے نبی کے گھر میں، سید المرسلین کے گھر میں آباد کیا اس نے، لہذا تمہاری ذمہ داری بھی بہت ہے۔ من یات من کن بفاحشۃ مبینۃ یضاف لہ العذاب ضعفین، بفرض محال اگر تم میں سے کوئی کسی صحیح فحاشی میں مبتلا ہو گئی، کسی غلط حرکت کی مرتکب ہوئی بالفرض، تو اسے سزا بھی دگنی ملے گی۔ جن کے رتبے ہے سوا ان کی سوا مشکل ہے، یہ ہے قرآن مجید میں کراچی کی تصویر، سندھ کی تصویر، اور اس کا اصل سبب۔ اب آئیے اگر آپ پورے پاکستان اور پوری پاکستانی مسلمان قوم کی تصویر بھی قرآن مجید میں دیکھیں، فیہ ذکرکم، پاکستانی قوم یا پاکستان میں جو کچھ یہ نظام بنا ہے یا جو بھی ملک وجود میں آیا ہے، وہ یاد ہوگا پورے ہندوستان میں ایک نعرہ گونجا تھا، پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ۔ کچھ لوگوں نے اب شک پیدا کیا ہے، سردار شوکت حیات نے شک پیدا کیا، دولتانہ صاحب نے کیا، لیکن واقعہ یہ ہے کہ یہ محض ادھر ادھر کی باتیں ہیں، سیدھی سی بات یہ، کوئی شخص میں چیلنج کرتا ہوں کہ اگر یہ نعرہ نہ لگا ہوتا تو کیا 1946 کے انتخابات کے نتیجے میں
مسلم لیگ کو پورے ہندوستان کے مسلمانوں کی واحد نمائندہ جماعت کی حیثیت حاصل ہو سکتی تھی؟ کوئی کہہ دے کہ نہیں. لازماً اس نعرے کا نتیجہ ہے. لیکن یہ کہ پھر ہم نے کیا کیا؟ مدہدی کی. اے اللہ ہمیں انگریز اور ہندو کی دوہری غلامی سے نجات دلا دے، ہم تیرے دین کا بول بالا کریں گے، تیرے نبی کا دین قائم کریں گے. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ. نعرے گونج گیا پورا ہندوستان، پاکستان وجود میں آ گیا. پھر ہم نے کیا کیا؟ قمری حساب سے 50واں برس شروع ہو چکا ہے. اب جو رمضان آئے گا اس کی 27ویں شب کو 51واں برس شروع ہو جائے گا، 50 برس نصف صدی مکمل ہونے کے بعد. کہاں ہے وہ اسلام؟ مسجدیں بن گئی تو مسجدیں تو امریکہ میں بن رہی ہیں، ابھی روم میں بن گئی ہے بڑی شاندار مسجد. وال اسٹریٹ کا کوئی بڑے سے بڑا بینک بھی ویسا نہیں ہوگا جیسی مسجد بن گئی ہے وہ. تو مسجدیں تو بنتی رہی ہیں، مسجدیں تو ہندوستان میں ہیں، بن رہی ہیں. وہ تو بی جے پی نے چند مساجد کو پن پوائنٹ کیا ہے اپنی سیاسی حرکت کی وجہ سے اور سیاسی اپنی جو بھی مسئلاتیں ہیں، ورنہ کتنی مساجد ہیں ہندوستان میں، کتنی آباد ہیں. مسجدوں کا مسئلہ تو نہیں ہے، وہ تو نظام چاہیے تھا. وہ جو قائد اعظم نے کبھی خواب دیکھا تھا، کبھی بلکہ اقبال نے خواب دیکھا تھا مصور پاکستان نے سن 30 میں، کہ میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ ہندوستان کے شمال مغربی علاقے میں ایک آزاد سلطنت قائم ہو کر رہے گی، ایک آزاد مسلم مملکت قائم ہو کر رہے گی. لفظ انگریزی میں ڈیسٹنی ہے، تقدیر مبرم ہے کہ قائم ہوگی. یہ پروپوزل نہیں تھی، تجویز نہیں تھی، یہ تو ایک پروفیسی تھی، ایک پیشین گوئی تھی، ایک ویژن تھا، ایک ویژنری دیکھ رہا تھا کہ قائم ہوگی. اس کے بعد جو بات کہی تھی، اگر ایسا ہو گیا تو ہمیں ایک موقع مل جائے گا کہ اسلام کی اصل تعلیمات پر جو پردے دور ملوکیت میں عرب امپیریلزم کا لفظ استعمال کیا بہت جرت کے ساتھ، کہ ایک اسلام تو تھا خلافت راشدہ کا، ابو بکر عمر عثمان علی رضی اللہ تعالی عنہ کا اسلام، ایک اسلام پھر دور امیہ کا، دور بنو عباس کا، پھر سلاطین کا، پھر مغلوں کا، صفویوں کا، ترکوں کا، ایک اسلام ہوا. یہ ملوکیت کا اسلام کچھ اور ہے، اس نے اسلام کے اوپر پردے ڈال دیے ہیں. آج پوری نوع انسانی کے سامنے اسلام کی اصل شکل ہے ہی نہیں. لیکن اگر ہو گیا تو ہمیں موقع مل جائے گا کہ اسلام کے چہرے پر جو یہ پردے ڈال دیے گئے انہیں ہٹا کر صحیح اسلام کی ایک مکمل تصویر دنیا کے سامنے پیش کر دیں. دس واز دی ویژن. یہ ہے وہ احیائی کرنٹ جو ہے تحریک پاکستان کا، احیائی. پھر قائد اعظم نے جس طریقے سے گردان کی ہے، ہمارا دستور 1400 برس پہلے کا ہے، نظام ہمارا قرآن کا ہوگا. اور یہ کہ ہم پاکستان اس لیے چاہتے ہیں کہ ہم عہد حاضر میں اسلام کے اصول حریت و اخوت و مساوات کا ایک عملی نمونہ دنیا کے سامنے پیش کریں. کیا فرق ہے اقبال کے اس ویژن میں اور قائد اعظم کے ان الفاظ میں؟ وہ کہاں ہے، وہ نظام کہاں ہے؟ جو یہاں صورتحال پیدا ہو چکی ہے، ہم نے وہ نظام قائم نہیں کیا، اس کی صدا مل رہی ہے. میں نے اپنی تقریروں میں بہت سو میں اس کا تجزیہ بھی کیا، کیوں نہیں ہوا، کون مجرم ہے، لیکن اس وقت میں ادھر نہیں جاؤں گا. اب میں آپ کو تصویر دکھاتا ہوں. قرآن مجید میں یہ سورہ انفال کی 3 آیات ہیں، 75, 76, 77، ایک خاص قسم کے سورہ توبہ کی، ایک خاص قسم کے منافقین کا ذکر فرما رہے اللہ تعالی. وَمِنْهُمْ، ان منافقین میں خاص قسم ان لوگوں کی ہے، من آہد اللہ، دیکھیے کوئی لفظ مشکل نہیں ہے، آسانی سے آپ سمجھ لیں گے، جنہوں نے اللہ سے عہد کیا تھا. من آہد اللہ، کیا عہد کیا تھا؟ لئن آتانا من فضلہ، اگر اللہ ہمیں اپنے فضل سے عطا کرے گا، فضل سے نواز دے گا، غنی بنا دے گا، دولت مند کر دے گا، لنصدقن، خوب صدقہ کریں گے، خیرات کریں گے، ولنکونن من الصالحین، اور بالکل نیک صالح بن جائیں گے. یہ آیت نمبر 75 پوری ہو گئی. اب 76 سنیے. فلما آتاہم من فضلہ، پھر جب اللہ نے انہیں فضل سے نواز دیا، غنی کر دیا، دولت دے دی، بخلو بہی، بخل بھی آپ جانتے ہیں، اب اس کا ساتھ بخل کیا، اب تجوریوں میں بند کیا، تالے لگائے، وتولوا، پیٹھ موڑ لی، وہم معرضون، اور اعراض کی روش اختیار کی، بھول گئے وعدہ کیا کیا تھا.
اب اگلی آیت سنیے، فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ. عاقبہ عقوبت سزا کے لیے لفظ آتا ہے، اللہ نے سزا کے طور پر ان کے دلوں میں نفاق پیدا کر دیا. بما اخلف اللہ ما وعدوہ، بسبب اس خلاف ورزی کے جو اللہ کے ساتھ کیے ہوئے عہد کی انہوں نے کی. کوئی لفظ مشکل نہیں، بما اخلف اللہ خلاف ورزی، اللہ کے ساتھ بد عہدی کی، اپنے وعدے کی خلاف ورزی کی. بما عاہد اللہ ما اخلف، بما اخلفوا ما عاہد اللہ وبما کانوا یکذبون، اور جو وہ جھوٹ بولا انہوں نے، جھوٹ وعدہ کیا تھا، اس کی سزا ملی ان کے اوپر نفاق کا مرض بطور سزا کے. جیسے جنسی آوارگی کی سزا کے طور پر ایڈز کا مرض دنیا کے اندر مسلط کیا جا رہا ہے اور کر دیا گیا ہے، اسی طریقے سے اللہ کے ساتھ کسی اجتماعی وعدہ خلافی کی سزا کسی مسلمان قوم کو دنیا میں نفاق کی بیماری کی شکل میں ملتی. اب اس نفاق کی دو شکلیں ہیں، اس کو سمجھ لیجئے. پہلی شکل نفاق باہمی، قوم قومیتوں میں تقسیم ہو گئی، صوبائی عصبیتیں، لسانی عصبیتیں، قبائلی عصبیتیں، لسانی عصبیتیں، مذہبی عصبیتیں، گروہی عصبیتیں، فرقے وارانہ عصبیتیں. وہ ایک قوم شیعہ سنی دیوبندی بریلوی اہل حدیث جمع ہو کر ہندو کے مقابلے میں کھڑے ہوئے تھے. پھر ہندوستان میں پرسنل لا کا جب معاملہ آیا ہے شاہ بانو کیس کے معاملے میں، پھر سب جمع ہو گئے اور وحدت کے نتائج وہاں پھر نکلے کہ اندرا گورنمنٹ کو گھٹنے ٹیکنے پڑے، راجیو حکومت کو بعد میں قانون بنانا پڑا کہ مسلمانوں کے پرسنل لا میں پاکستان کی، ہندوستان کی، بھارت کی کوئی عدالت دخل نہیں دے سکتی. اتحاد کا یہ نتیجہ نکلتا رہا ہے، لیکن اب وہ اتحاد پارا پارا ہو گیا، وہ قوم نہیں رہی، قومیتوں میں تحلیل ہو گئی. یہ اللہ کا وہ عذاب ہے جو سورہ انعام کی آیت نمبر 65 میں بدترین عذاب کی شکل میں بیان کیا گیا ہے. قل هو القادر، اے نبی ان سے کہہ دیجئے لوگوں نچنت نہ رہو، بے خوف نہ رہو، وہ اللہ قادر ہے اس پر. ان یبعث علیکم عذابا من فوقکم او من تحت ارجلکم او یلبسکم شیئا ویذیق بعضکم بعض بعض بعضکم بعض بعض. اللہ تعالیٰ اس پر قادر ہے کہ یا تو کوئی عذاب تمہارے سروں کے اوپر سے بھیج دے، اوپر سے کوئی عذاب آ جائے، آسمان کا ٹکڑا ٹوٹ پڑے، وہ بہت بڑا میٹیور آ جائے اور وہ آ کر کہیں دھس جائے، پورے تمہارے ملک کو دھسا دے، سو اللہ کر سکتا ہے. طوفان باد و بارہ آ جائے اوپر سے، اور من تحت ارجلکم یا تمہارے قدموں کے نیچے سے کوئی زلزلہ آ جائے، زمین دھس جائے، سب کچھ ہو سکتا ہے، خسف ہو جائے. او یلبسکم شیئاً، یا اللہ کو کوئی بھی کام نہ کرنا پڑے، نہ اوپر سے بھیجے نہ نیچے سے بھیجے، تمہیں گروہوں میں تقسیم کر دے. یلبسکم شیئاً ویذیق بعضکم بعض بعض، اور اب ایک دوسرے کی طاقت کو، ایک دوسرے کو مزہ چکھنا پڑے. اب وہ فلاں اس کو مار رہا ہے، وہ اس کو مار رہا ہے، اللہ کو نہ آسمان پھاڑنے کی ضرورت، نہ زمین پھاڑنے کی ضرورت. ایک دوسرے سے دست و گریبان ہو جاؤ، ایک دوسرے کو قتل و غارت کرو، ایک دوسرے کے ساتھ جو ہے تم جنگ، باہمی جنگ کے اندر مبتلا ہو جاؤ. یہ سب سے بدترین عذاب یہ ہے، آیت نمبر 65 سورہ نام. یہ نفاق باہمی ہے آج کے جس میں، اس منافقت کی ایک شکل جس میں کہ پوری قوم مبتلا ہو چکی ہے. دوسرا نفاق عملی. نفاق عملی کیا ہے؟ کردار کا دیوالہ نکل جانا، بنیادی انسانی اخلاقیات، صداقت، امانت، ایفائے عہد. متفق علیہ روایت ہے بخاری اور مسلم کی، آیت المنافق ثلاثن، منافق کی تین نشانیاں ہیں. مسلم شریف کی روایت میں اضافی الفاظ میں وَإِن سَامَ وَصَلَّى وَزَعَمَ أَنَّهُ مُسْلِمٌ، چاہے وہ شخص جس میں یہ تینوں علامتیں موجود ہوں، وہ نماز بھی پڑھتا ہو، روزہ بھی رکھتا ہو اور اپنے آپ کو وہاں مسلمان سمجھتا ہو، لیکن اگر یہ تینوں وصف ہیں تو کٹر منافق ہے. اذا حدث کذبا واذا وعد اخلفا واذا اؤتمن خانا، یہ الفاظ پھر متفق علیہ ہیں. جب بولے جھوٹ بولے، جب وعدہ کرے خلاف ورزی کرے،
और कहीं अमीन बना दिया जाए, चाहे अमानत दौलत की भी हो सकती है, इख्तियारात की भी हो सकती है, वो सरकारी ओहदा भी हो सकता है, वो सियासी मनसब भी हो सकता है, सब अमानत है। अमीन बनाया जाए तो खयानत करे। अब आप देख लीजिए एक और हदीस में चार अलामत बयान हुई है, अरबाउन मन कुन्नफी कान मुनाफिकन खालिसन, चार चीजें ऐसी है कि चारों किसी में हो तो खालिस मुनाफिक, कट्टर मुनाफिक, 100% मुनाफिक, और अगर एक है तो 25% मुनाफिक, जब तक ये छोड़ नहीं देता उसको। उसमें तीन चीजें यही है, चौथी यह है वैजा खासमा फजरा, जब जरा झगड़ा हो जाए, आपे से बाहर हो जाए, अपना कंट्रोल जो है उसको लूज कर दे और जो है कत्लो गारत के ऊपर आमादा हो जाए, टके टके पर और चंद रुपयों के ऊपर कत्ल हो रहे हो, थोड़े थोड़े से इश्तियाल के ऊपर इंसानी जान ली जा रही हो, और फितने की बदतरीन सूरत एक हदीस में अल्फाज आए हैं, मुझे मतन तो याद नहीं, वो ये होती है कि ना मारने वाले को पता चले कि मैंने क्यों मारा, ना मरने वाले को मालूम हो कि मुझे क्यों मारा गया, फितने की बदतरीन सूरत यह। बहरहाल ये जो हमारा अखलाक का दीवाला है निफाक, वो देख लीजिए हमारे माशरे में इल्ला माशाल्लाह इल्ला माशाल्लाह, जो जितना ऊंचा है उतना ही झूठा, उतना ही खाइन, उतना ही वादा खिलाफ, चाहे नमाजें पढ़ता हो और रोजे रखता हो, अपने आप को कितना ही बड़ा मुसलमान समझता हो, अगर इज्तिमाई तौर पर अखलाक कौमी अखलाक इस सतह पर गुजर चुका हो तो जान लीजिए कि इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी मुनाफिक कौम मजमुई तौर पर मुसलमानाने पाकिस्तान। देखिए एक अजाब वो है जो उम्मत मुस्लिमा पर बहसियत मजमुई आ रहा है, उसकी वजह क्या है, हम अल्लाह को मिस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, वी आर द रिप्रेजेंटेटिव्स ऑफ अल्लाह सुबहानहु व तआला, उसके नबी के नाम लेवा हम, उसकी किताब के हामिल हम, उसके शरीयत के अमीन हम, हमें रिप्रेजेंट करना है अपने कौल और अमल से पूरी दुनिया के सामने इस्लाम को, लितकूनू शुहदा अला नास व यकून अर-रसूल अलैकुम शहीदा, तुम्हें इसलिए उम्मत वसत बनाया गया, हम अपने अमल से मिस रिप्रेजेंट कर रहे हैं, चाहे अरब हो चाहे आजम हो, चाहे मिस्री हो चाहे तुर्की हो चाहे पाकिस्तानी हो, इस हमाम में तो सब नंगे हैं, इस एतबार से वो जुर्म सबका है, वो सजा तो सबको मिल रही है, ज़ुरिबत अलैहिमुज़ ज़िल्लतु वल मस्कनतु वबाउ बिग़ज़बिन मिनल्लाह, ये तो पूरी उम्मत मुस्लिमा की तस्वीर है, लेकिन मुसलमाना ने पाकिस्तान एक इजाफी जुर्म के मुर्तकिब हुए हैं, उन्होंने एक मुल्क बनाया इस्लाम के नाम पर, लाखों जाने गई इस्लाम के नाम पर, हजार हा इस्मतें लुटी इस्लाम के नाम पर, सैकड़ों मुसलमान मोहम्मद की बेटियां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हर मुसलमान औरत अल्लाह के रसूल की बेटी के मानिंद है, वो हिंदू और सिखों के पास रह गई और उन्होंने वापस आने से इनकार कर दिया कि अब हमारे यहां दो दो तीन तीन बच्चे हो चुके हैं, हम जाएंगे भी तो तुम्हें तुम्हारे यहां कौन हमें कबूलेगा, और बच्चा तो बहरहाल मां का जो है जिगर गोशा होता है, बच्चे को छोड़ना, मां अपनी जिंदगी त्याग देती है, जवान औरतें हमारे यहां अपनी पूरी जिंदगी बेवगी के आलम में गुजार देती है, शादी नहीं करती कि बच्चों को पालना है, बच्चा तो जिंदगी में समझिए औरत के लिए वो तो उसके तो जिगर का टुकड़ा है, उसके जिस्म का टुकड़ा है, ये सब कुछ किस नाम पर हुआ, इस्लाम के नाम पर, और वो इस्लाम कहां है, फैक्ट्रियां आपने बनाई, महल आपने बनाए, देखो एक से एक महल देखकर चकाचौंध हो जाए निगाहें, मालूम होता है कि मार्बल थोपा जा रहा है, शायद पैसा इतना हो गया है कि उसको थोपना की जरूरत पड़ गई है, जैसे कहीं देहात में उपले थोपे जाते थे दीवारों के ऊपर, पैसा जो है थोपा जाता है इमारतों पर, जबकि मोहम्मद रसूलुल्लाह ने फरमाया बदतरीन पैसा वो है जो ईंट और गारे पे सर्व किया जाता है, नागुजीर इमारत से ज्यादा इमारत बनाने वाला अपने आप को सबसे बड़े फितने में मुबतला करता है, बदतरीन पैसा वो है जो ईंट गारे पर सर्व होता है, महल देख लीजिए अपने, और सबसे बढ़कर यह कि जिसके बाद दो पैसे हो गए पहला काम यह किया कि बुर्का उतार के फेंक दिया, मालूम हुआ कि यह तो मुफलिसी के लिए शायद सतर था हमारा, मुफलिसी को ढांपने के लिए बुर्का था, पैसा हो गया बुर्के का क्या काम। मेरी जिंदगी के बहुत अहम वाकयात में जिन्हें मैं भूल नहीं सकता, वो 10-12 साल पुरानी बात है, यही हमारा जो दफ्तर है फ्रेयर रोड पर दाऊद मंजिल में, मुरादाबाद के दो नौजवान आए मेरे पास मिलने के लिए, भाड़े मारकर रोए कि हम पहली मरतबा पाकिस्तान आए, हमारी फूफीजाद बहन की शादी थी, यहां हमने जो मंजर देखा है हमारा दिल जो है पारा पारा हो गया, यहां पर्दे नाम की कोई शहर रही नहीं,
और नंबर दो, हमारे फूफा कोई अमीर आदमी नहीं है, मुतवस्सित तबके के आदमी है, लेकिन यहां इस शादी में पैसा जो है पानी की तरह बहा है। और हमारा हाल यह है मुरादाबाद में, हम बच्चों को कुरान पढ़ाने के लिए मकतब खोलना चाहते हैं तो हमारे पास इतने पैसे नहीं है कि मकतब खोल सके, और यहां पैसा जो है पानी की तरह बह रहा है तकरीबात के ऊपर, दाने मार कर रोए। आखिर हमने कुछ किया है? बिमा कसबत एदीकुम मा असाबकुम मिन मुसीबतिन इल्ला बिमा कसबत एदीकुम वयाफू अन कसीर। अभी तो अल्लाह हर खता की सजा नहीं देता, तब ये जान हमारी बची हुई है। वला नुज़ीकन्नहुम मिन अज़ाबिल अदना दून अज़ाबिल अकबर लअन्नहुम यरजिऊन। लौट आए ताकि शायद होश में आ जाए, उसके लिए अल्लाह छोटे छोटे अज़ाब दे रहा है। बहरहाल सबसे अफसोसनाक बात यह है कि यह है हमारे मर्ज की असल तशखीस, ये निफाके बाहमी अल्लाह के साथ वादा खिलाफी के नतीजे में, ये दीवाला किरदार का निकला अल्लाह के साथ वादा खिलाफी के नतीजे में। मुसलमान और भी बहुत बुरे हैं, बड़े अय्याश हैं, बड़े बदमाश हैं, लेकिन जितनी मुनाफिक कौम मुसलमाना ने पाकिस्तान की है, दुनिया में कोई दूसरी कौम उतनी मुनाफिक नहीं। झूठ, वादा खिलाफी, जेब कटना, खयानतें करना, स्कैंडल्स, अब वो बिलियंस के हैं, करोड़ों के हैं, ये जितने आपके यहां हो रहे हैं दुनिया में आपको कहीं नहीं मिलेंगे। किसी मुसलमान मुल्क के अंदर कोई मुसलमान कौम आपका मुकाबला इन कामों में नहीं कर सकती। बहरहाल मुझे जो अफसोस है वो ये है कि हमारे तमाम मुफक्किरीन, तमाम तज़िया निगार, तमाम मुबस्सिरीन, हम अपनी सूरत हाल की का तज़िया करते हैं तो ये यूं हो गया, वो यूं हो गया, उसने ये कर दिया, इसने ये कर दिया, फला तबके का ये भी है, इसमें कोई शक नहीं है, ये एक दिन में नहीं हो गया है। ज्यादतियों पर ज्यादतियां, ज्यादतियों के रद्द अमल में ज्यादतियां, फिर उस रद्द अमल में ज्यादतियां तो हुई है, वो गलत नहीं है। मैंने अपनी किताब में इस्तेकाम पाकिस्तान और मसला सिंध पूरा तज़िया किया है कि क्या मसला हुआ, कैसे हुआ, गंभीर कैसे हो गया, किसने ज्यादती की है, कहां से मामला शुरू हुआ, क्या क्या खताएं हुई है, क्या क्या गलतियां हुई है, उसका रद्द अमल, और रद्द अमल हिसाब किताब से तो नहीं हुआ करता, फिर उनमें तो शिद्दत होती है। वो तो जो मामला कहा था कभी न्यूटन ने, वो तो होता है फिजिकल मामलात में, टू एवरी एक्शन देयर इज एन इक्वल एंड ऑपोजिट रिएक्शन, लेकिन ये तमद्दुनी मामलात में वो रिएक्शन इक्वल नहीं होता, वो तो फिर शदीद होता है, बढ़कर होता है, फिर उस रद्द अमल का रद्द अमल उससे भी शदीद और अशद होगा। ये है कि जिसके दायरे में हम फंसे हुए हैं, असल तशखीस ये है। अफसोसनाक बात यह है कि मजहबी लोग भी बात करने आते तो ये बात नहीं करते। अभी हमने सेमिनार किया लाहौर में, बाज मजहबी शख्सियात को भी वहां मदऊ किया, और बाज बहरहाल वो कला और जो भी हमारे यहां लीडर्स हैं पब्लिक ओपिनियन की हैसियत रखने वाले, उसका कुछ तादा जो निदाय खिलाफत आया है उसमें उसकी कुछ रुदाद भी आ गई है। लेकिन जो सदमे की बात यह है कि मैंने वहां भी शुरू में इख्तिसार के साथ यह बात बयान की क्योंकि मैं मेजबान था उस सेमिनार का, लेकिन मजाल है कि वहां किसी मजहबी कायद ने भी इस बात का जिक्र किया। मुलाजमतों का मसला है, इसका मसला है, उसका मसला है, जॉब्स का मामला है, ट्रांसफर्स का मामला है, फला का मामला है, इसका मामला, ये सारी बातें हैं, नहीं है तो इस बुनियादी मर्ज की कहीं जिक्र नहीं। हमारी सारी तवज्जोहात तो जो है वो जाहिरी कानून के ऊपर है, वो सुन्नतुल्लाह, वो जो पसे पर्दा मशीयत एज़दीकार फरमा है, वो जो कानून खुदावंदी है उसका कहीं कोई तस्करा। हालांकि ये सारी चीजें ये सिर्फ जवाहिर है, असल सबब यह है, 100 असबाब का एक सबब दर हकीकत यह है कि हमने अल्लाह से खिलाफ वर्जी की है अपने अहद की, और उसकी सजा पा रहे हैं दोनों शक्लों में, वो निफाक, وَمِنْهُمْ مَنْ عَاهَدَ اللَّهَ لَئِنْ آتَانَا مِنْ فَضْلِهِ لَنَصَّدَّقَنَّ وَلَنَكُونَنَّ مِنَ الصَّالِحِينَ فَلَمَّا آتَاهُمْ مِنْ فَضْلِهِ بَخِلُوا بِهِ وَتَوَلَّوْا وَهُمْ مُعْرِضُونَ فَعَاقَبَهُمْ نِفَاقًا فِي قُلُوبِهِمْ إِلَى يَوْمِ يَلْقَوْنَهُ بِمَا أَخْلَفُوا اللَّهَ مَا وَعَدُوهُ وَبِمَا كَانُوا يَكْذِبُونَ। ये सजा है जो हमें मिल रही है। लिहाजा अब इसका इलाज क्या होगा? जाहिर बात है तशखीस ही के ऊपर तजवीज होती है, दारोमदार उसी पर होगा। असल मर्ज वो है तो असल इलाज ये है, एक लफ्ज में उसको कहेंगे तो तौबा, लेकिन तौबा इज्तिमाई तौबा। जुर्म, मैंने आज इस मसले को टच नहीं किया,
اس جرم میں ظاہر بات ہے شریک تو پوری مسلمان قوم ہوگی ہے، لیکن حصے زیادہ ہیں، کسی کا حصہ زیادہ ہے، کسی کا جرم زیادہ ہے، کسی کی حیثیت کی وجہ سے، کسی کے مقام اور مرتبے کی وجہ سے، لہذا وہ کم و بیش معاملہ ہے، لیکن اس تشخیص میں نہیں جانا چاہتا، بلکہ وہ آیت جو میں نے آپ کو سنائی ہے سورہ انفال کی، اس سے متصلاً 25ویں آیت کون سی ہے؟ وَاتَّقُوا فِتْنَةَ اللَّا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، ڈرو اس عذاب سے جو آتا ہے تو صرف ظالموں پر نہیں آتا، بے گناہ بھی گھن کی طرح اس میں پس جائیں گے، اجتماعی سزا جب آتی ہے تو بے گناہ بھی پس جاتے ہیں، اس کو میں بعد میں بھی بات عرض کروں گا، اصل کیا علاج ہے؟ توبہ، لیکن توبہ اجتماعی توبہ، یعنی رخ بدل جائے، قوم کا ملک کا رخ بدل جائے، بھولی ہوئی منزل پھر یاد آ جائے، کبھی بھولی ہوئی منزل بھی یاد آتی ہے راہی کو، کاش کہ وہ صورتحال ہو جائے، ہم پر پشیمانی ہو کہ ہم سے خطا ہوئی ہے، ہم نے بلڈنگیں بنائی ہیں، ہم نے عالیشان محل بنائے ہیں، ہم نے کارخانے بنا لیے ہیں، ہم نے یہ بنا لیا ہے، ہم نے وہ بنا لیا ہے، لیکن جس کام کے لیے یہ ملک قائم کیا تھا ہم نے اس کی طرف پیش رفت نہیں کی، گڑ گڑائیں، اللہ سے معافی چاہیں، استغفار کریں اور توبہ کریں، اور توبہ یہ اگر قوم یونس کی توبہ کی طرح ہو جائے، پوری قوم جو ہے توبہ کرے، تبھی یہ عذاب ٹلے گا، لیکن اس کی عملی شکل کیا ہے؟ کہنا تو آسان ہے، پوری قوم توبہ کرے گی کیسے؟ افراد کے ہاتھوں میں ہے اقوام کی تقدیر، ہر فرد ہے ملت کے مقدر کا ستارہ، پہلے افراد توبہ کریں، انفرادی توبہ کیا ہے؟ میں چاہتا ہوں کہ بہت اختصار کے ساتھ، لیکن سارے باتیں میں جمع کر رہا ہوں، ان میں سے ہر موضوع پر میری مفصل تقاریر ہے، آڈیو ویڈیو کیسٹس ہیں، کتابیں ہیں، تحریریں ہیں، لیکن یہ تو نہ معلوم میں اپنی کتنی تقریروں کا خلاصہ آج جمع کر رہا ہوں، انفرادی توبہ کیا ہے؟ چار الفاظ نوٹ کیجئے، اپنی ذات، اپنے گھر، اپنی معاش اور اپنی معاشرت پر دین قائم کیجئے، منزل یہی کٹھن ہے قوموں کی زندگی میں، معاش دیکھیے حرام میں تو نہیں ہے، پاک کیجئے حرام سے، معاشرت دیکھیے اسلامی اصولوں کے مطابق ہے، شرعی پردہ ہے گھر میں، نہیں ہے تو کیجئے، یو نیڈ ہرکولین ول، یہ دونوں کام آسان نہیں ہے، یہ نہیں کریں گے نہ ذات پر اسلام قائم کریں، نہ گھر میں اسلام قائم کریں، نہ معاش کو پاک کریں منکر سے، اور نہ معاشرت کو پاک کریں، تو تسبیح کر پھیرتے رہیے توبہ کی، کچھ حاصل نہیں ہوگا، ثواب مل جائے گا، ذکر کے درجے میں آ جائے گا، ثواب ہے، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، پڑھتے رہیے لاکھ بار، اتنا ذکر کا ثواب مل جائے گا، توبہ نہیں ہوگی، پھر الفاظ نوٹ کیجئے، انفرادی توبہ کیا ہے؟ ذات اور گھر میں اور معاش اور معاشرت پر اللہ کا دین قائم کیجئے، شریعت نافذ کی، اور نمبر دو، اپنی بہترین توانائیاں تین کاموں کے لیے صرف کر دیجئے، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتُمْ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ وَيَعْمُرُونَ بِالْمَعْرُوفِ وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، بہترین توانائیاں، بہترین اوقات ان کاموں پہ لگائیے، اپنے سٹینڈرڈ آف لیونگ کو اونچے سے اونچا کرنے کی فکر چھوڑ دیجئے، جو کچھ جمع کریں گے اگر یہ جہاز غرق ہوا تو سب غرق ہو جائے گا، جو کچھ جمع کیا تھا ہمارے بہاری بھائیوں نے، جو وہ موتی جھیل ایریا کے اندر جو محل بنائے تھے، کیا ہوا؟ بہنا نصیب ہوا ان میں؟ کیا ہوگا؟ یہ سب کچھ، ساری توانائی، ساری محنتیں، اپنے رہائش کا معیار اونچا سے اونچا، اور اچھے سے اچھا فرنیچر جمع کرنا، اور اچھی سے اچھی بلڈنگ بنا لینا، اور اچھے سے اچھے جو پیسز آف ڈیکوریشن ہیں وہ لا کے جمع کرنا، اس کی بجائے اپنے اوقات، اپنی توانائیوں، اپنی صلاحیتوں کو تین کاموں میں لگائیے، وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتٌ يَدْعُونَ إِلَى الْخَيْرِ، اور سب سے بڑا خیر قرآن حکیم، دعوت الى القرآن هو خیر مما یجمعون، سورہ یونس میں فرمایا قرآن مجید کے بارے میں، یہ سب سے زیادہ قیمتی شے ہے ان چیزوں کے مقابلے میں جو یہ جمع کر رہے ہیں، دعوت الى القرآن، امر بالمعروف، ہر نیکی کی تلقین، نہی عن المنکر، ہر بدی سے روکنا، یہ کام ہے انفرادی توبہ، اس انفرادی توبہ سے
جب تک کہ اتنی کثیر تعداد میں یہ لوگ توبہ نہ کر لے کہ قوم اور ملک کا رخ بدل جائے، اس وقت تک اجتماعی توبہ کا حق تو ادا نہیں ہوگا، لیکن ایک کام ہو جائے گا اور وہی اصل کام ہے، ذالک ھو الفوز العظیم، جو یہ انفرادی توبہ کا حق ادا کر لے گا اس کی عاقبت تو سنور جائے گی، یہ زندگی تو گزر جانی ہے جیسے بھی گزرے، چاہے اس الجھن میں گزرے جس میں اس وقت آپ کی زندگی گزر رہی ہے، چاہے اس خوف میں گزرے، فارغ البالی میں گزرے، تنگی میں گزرے، گزر جائے گی، برسر آدم ہر چہ آیت بگزرت، اصل زندگی وَإِنَّ دَارَ الْآخِرَةَ لَهِيَ الْحَيَوَانُ لَوْ كَانُوا يَعْلَمُونَ، جس نے یہ توبہ کر لی اس کی آخرت تو بن گئی نا، اور سب سے بڑی کامیابی وہ، ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ، یا ایھا الذین آمنوا توبوا الی اللہ توبۃ نصوحا عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم ویدخلکم جنات تجری من تحتها الانہار، کم سے کم یہ تو ہو جائے گا نا، اور یہی بڑی کامیابی ہے۔ نمبر دو، اگرچہ عام قانون وہ ہے جو میں آپ کو سنا چکا، واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، فرض کیجئے میں آپ یہ انفرادی توبہ کر کے اپنی توانائیاں وقف کر دیتے ہیں امر بالمعروف نہی عن المنکر دعوت الی الخیر کے لیے، لیکن اتنی تعداد نہیں آتی کہ اجتماعی توبہ کا حق ادا ہو سکے، تو ابھی ایک تو میری اور آپ کی عاقبت تو سنور گئی، نمبر دو یہ کہ اگرچہ اجتماعی تو یہی ایک قانون اللہ نے دیا ہے کہ جب عذاب آتا ہے اجتماعی کوتاہیوں کے سبب سے تو اس میں بے گناہ بھی پس جاتے ہیں، وَاتَّقُوا فِتْنَةً لَا تُصِيبَنَّ الَّذِينَ ظَلَمُوا مِنْكُمْ خَاصَّةً، لیکن سورہ اعراف میں ایک مثال دی گئی ہے، جو لوگ نہی عن المنکر کا فریضہ سر انجام دیتے رہے اجتماعی عذاب سے بھی ان کو بچا لیا جاتا ہے، سورہ اعراف میں اصحاب السبت کا واقعہ بیان ہوا ہے، تین حصوں میں قوم تقسیم ہو گئی، ایک وہ جو اللہ تعالیٰ کے قانون کو برملا توڑ رہا ہے، ایک حصہ قوم کا وہ تھا، ایک حصہ وہ تھا کہ جو اگرچہ خود تو اس گناہ میں ملوث نہیں لیکن روک بھی نہیں رہا، ایک حصہ وہ تھا جو گناہ میں ملوث بھی نہیں تھا اور روک بھی رہا تھا، خدا کے لیے باز آ جاؤ، مت کرو، کیا کر رہے ہو، اللہ کے عذاب کو دعوت نہ دو۔ اب اللہ تعالیٰ نے بیان فرمایا جو لوگ کے روک نہیں رہے تھے وہ ان روکنے والوں سے کہنے لگے، خامخواہ کیوں اپنے آپ کو ہلکان کرتے ہو، یہ تو اب عذاب آ کر رہے گا، یہ تو تباہ ہو کر رہیں گے، ماننے والے نہیں ہیں، بھائی استعانت طائفتم منہم لم تعذون قوما اللہ مہلکہم او معذبہم عذابا شدیدا قالوا معذرۃ الی ربکم ولعلہم یتقون، کیوں ان کو تم خامخواہ وعد و نصیحت کیے چلے جا رہے ہو، کیوں اپنی رائے دیتے رہتے ہو، کیوں تبصرے کرتے، کیا حاصل ہے، کچھ نہیں ہے، یہ سننے والا یہاں کوئی نہیں، دے ہیو بیکم ڈیف، لیکن یہ کہ قالو جواب کیا تھا، معذرت الی ربکم، ہم تو اللہ کی جناب میں جا کے معذرت پیش کر سکیں گے، اللہ ہم آخر وقت تک وہ بات کہتے رہے جو صحیح تھی، ولعلہم یتقون، اور تمہارے پاس یہ یقینی علم کہاں سے آ گیا کہ یہ نہیں مانیں گے، کیا پتا مان ہی لے، کیا پتا ان کے اندر اللہ کا خوف پیدا ہو ہی جائے، کیا پتا شفا ہو جائے مریض کو، چنانچہ علم طب میں تو یہی ہے کہ جب تک سانس تب تک آس، آخری وقت تک جو ہے معالج تو اپنی کوشش کرتا رہے گا، کیا پتا وَلَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ۔ اس کے بعد فرمایا فَلَمَّا نَسُوا مَا ذُكِّرُوا بِهِ أَنْجَيْنَا الَّذِينَ يَنْهَوْنَ عَنِ السُّوءِ، جب وہ عذاب آیا ہم نے بچا لیا ان کو جو برائی سے روکتے رہے تھے، وَأَخَذْنَا الَّذِينَ ظَلَمُوا بِعَذَابٍ بَئِيسٍ بِمَا كَانُوا يَفْسُقُونَ، اور جو لوگ ان گناہوں میں مبتلا تھے، اور ایک اعتبار سے وہ بھی ایڈمٹ کر رہے ہیں کہ جو اگرچہ نہیں کر رہے لیکن انہیں روک بھی نہیں رہے، ایک سائلنٹ تعاون ان کا ان کو حاصل ہے، وہ معاملہ ہے کہ جس کو فرمایا گیا ہم نے انہیں بدترین عذاب کے اندر مبتلا کر دیا۔ تو یہ انفرادی توبہ اگر اللہ مجھے اور آپ کو توفیق دے، اولاً عاقبت تو سنور جائے گی یقینی، اور وہی اصل کامیابی ہے، هو المطلوب، اور ایک امکان یہ بھی ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ خدا نہ خواستہ اجتماعی توبہ کا حق ادا نہ ہو سکے اور ہم پر کوئی عذاب الہی آخری آ ہی جائے، عذاب اکبر کہ کوڑا ہماری پیٹھ پر برس ہی جائے،
یہی وجہ ہے جو کوڑا ایک برسہ تھا 1971 میں، اس کا بھی ایک مکمل تجزیہ میں نے پچھلے دسمبر میں، ہم نے ایک دن اسی دن جو فال آف ڈھاکہ کا دن تھا، ہم نے ایک جلسہ کیا لاہور میں جنا ہال میں، وہاں میری بھی ایک تقریر میثاق میں چھپی تھی، اور اس کو پھر ہم نے ابھی حال ہی میں جب یہ سیمینار کیا ہے کراچی کے مسئلے پر، تو اسے ایک پیمفلٹ کی شکل میں شائع کیا، جو وہاں شریک تھے ان کو سب کو تقسیم کیا، آڈینس کو بھی اور مقررین کو بھی، کہ پھر وہی صورتحال آ رہی ہے۔ سنگ اٹھایا تھا کہ سر یاد آیا، میں نہیں، کاربن کاپی حالات وہی ہیں۔ ہمارے ایک ساتھی تجزیہ کیا کرتے ہیں، اس وقت بھی کیا ہوا تھا، ایک پارٹی کو 99% سیٹیں حاصل ہو گئی، یہاں بھی ایک گروپ کو 95% سیٹیں حاصل ہو گئی، ہے کہ نہیں وہی کہ وہی کاربن کاپی، وہاں بھی ایک لیڈر ایسا بن گیا، سب نے کہا اس کا مقدمہ واپس لو، مقدمہ واپس لو، مقدمہ واپس لو، یہ تو مسلم لیڈر ہے۔ آج بھی ایک لیڈر ایسا ہے کہ جھک مار کر بھی اس کے سامنے سر جھکانا پڑ گیا حکومت کو، اور بہرحال مذاکرات شروع ہوئے، جبکہ کہہ رہے تھے کسی صورت میں مذاکرات نہیں ہوں گے، اور ایک سندھی نے کہا اور صحیح کہا، ہتھیار ڈالے تو حکومت نے ڈالے، ہم نے نہیں ڈالے، ہتھیار ڈالنے کے مترادف ہے، کوئی غلط بات نہیں، یہ سب صورتحال وہیں جا رہی ہے، بلکہ میں سمجھتا ہوں گمبھیر تر ہے۔ اس وقت میرے تجزیے کی حد تک لوگوں کی رائے ہے کہ بیرونی قوتیں بھی اس کے پیچھے تھیں، میرے نزدیک اس وقت یہ فیکٹر اگر تھا بھی تو بہت منیمل تھا، آج بیرونی قوتیں بہت شدت کے ساتھ پیچھے موجود ہیں، گد بیٹھے ہوئے ہیں، انہیں ایک نیا ہانگ کانگ چاہیے، یا نیا بینکاک چاہیے، یا انہیں ایک نیا بیروت چاہیے عیاشیوں کے لیے چاہیے، یا ایک نیا سنگاپور چاہیے، ایک ملک کو جنوبی ایشیا میں اسرائیل چاہیے، مغربی ایشیا کا اسرائیل تو ہے، جنوبی ایشیا میں بھی اسرائیل چاہیے، اور ایک ایشیا کے ہارٹ میں کشمیر میں بھی اسرائیل چاہیے۔ بین الاقوامی سازش، وہ چاہے نیو ورلڈ آرڈر ہو، چاہے وہ جیو ورلڈ آرڈر ہے، جو بھی اسے کہیں آپ، یہ میری اس وقت گفتگو کا موضوع نہیں ہے، میری کتاب سابقہ اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل میں تفصیل سے لکھ چکا ہوں، سندھ کے مسئلے پر سارا تجزیہ وشیس سرکل کا میں اپنی کتاب میں استحکام پاکستان اور مسئلہ سندھ بیان کر چکا ہوں، اور یہ 7-8 سال پہلے کتاب چھپی ہے، پڑھیے اور دیکھیے کہ کیا کچھ اس کا تجزیہ ہے۔ بہرحال پہلی بات تو یہ ہے، ہو سکتا ہے کہ اللہ کے عذاب کا وہ آخری کوڑا بھی آیا چاہتا ہو، مجھے نہیں معلوم، اس لیے کہ جب قرآن مجید میں سورہ انبیاء کے آخر میں حضور سے کہا گیا، اے نبی کہہ دیجئے، ان ادری اقریب ام بعید ما توعدون، میں یہ نہیں جانتا کہ جس عذاب کی تمہیں خبر میں دے رہا ہوں وہ قریب آ چکا ہے یا ابھی دور ہے، وَإِنْ أَدْرِي لَعَلَّهُ فِتْنَةٌ لَكُمْ وَمَتَاعٌ إِلَى حِينٍ، اور مجھے نہیں معلوم، ہو سکتا ہے ابھی اللہ تعالیٰ تمہیں کوئی اور مہلت دے دے، ایک فریش لیز آف ایگزسٹنس گرانٹ کر دے، اور پھر تمہیں دیکھے اور تمہیں موقع دے دے اپنی اصلاح کا، یہ بھی ہو سکتا ہے۔ تو جب نبی سے یہ کہلوایا گیا تو کوئی غیر نبی کیا کہہ سکتا ہے، ہو سکتا ہے کہ وہ آخری عذاب کا کوڑا تن چکا ہو اور ہماری گردنوں پر پیٹ پر پڑنے والا ہو، ہو سکتا ہے اللہ تعالیٰ بھی مہلت دے دے، تو ہمیں تو اس مہلت سے فائدہ اٹھا کر اس توبہ کو اس انفرادی سے آگے اجتماعی توبہ تک لے کر آنا ہے۔ اجتماعی توبہ کے 2 قدم ہوں گے، انفرادی توبہ کرنے والے لوگ جڑ کر بنیان مرسوس بنے، ایک جماعت بنے۔ حضرت حارث اشعری کی روایت ہے، ترمذی شریف میں بھی ہے، مسند احمد ابن حنبل میں بھی ہے، حضور نے فرمایا انی آمرکم بخمسن، ایک روایت میں اضافی الفاظ ہیں، اللہ امرنی بہن بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ، جماعت اور جماعت بھی سم و طاعت والی جماعت، بیعت سم و طاعت فی المعروف کے اوپر قائم ہونے والی جماعت، یہ انفرادی توبہ کرنے والے کسی ایک شخص کے ہاتھ پر بیعت کریں، ہم تمہارے ساتھی ہیں، جو حکم دو گے سنیں گے مانیں گے، چاہے گردنیں کٹ جائیں، چاہے گولیوں سے سینے چھچھلنی ہو جائیں، جو حکم دو گے، اور جب روکنے کا حکم دو گے رک جائیں گے۔ یہ جب تک سم و طاعت نہ ہو تو حال وہی ہوگا جو مالاکنڈ میں ہو چکا ہے، 2 دفعہ ہو چکا ہے، خلوص کی کمی نہیں۔ صوفی محمد صاحب انتہائی نیک انسان، میں خود ملا ہوں 2 مرتبہ ان سے، اور جن لوگوں نے جانے دی ہیں، جان سے بڑھ کر قیمتی اور عزیز ہے کون سی ہو سکتی ہے، لیکن نظم نہیں، سم و طاعت نہیں۔ صوفی صاحب فرماتے ہیں میں نے کسی سے کہا ہی نہیں گولی چلانے کو، خود ہی گولی چلا دی۔
صوفی صاحب امیر ہیں اس کے اور ہاتھ جوڑتے پھر رہے ہیں مختلف جو مورچوں پر جا رہے ہیں، خدا کے لیے مورچوں سے باہر نکلا اور نہیں نکل رہے. اصل کمی کہاں ہے؟ سموتات، ایک شخص کے ساتھ سموتات. یہی کمی افغانستان میں رہی، 15 لاکھ جانے جا چکی ہے، اسلام نہیں آ سکا. کیوں؟ ایک امیر سے بیعت نہیں تھی اور بدقسمتی سے بیعت کر کے توڑ دی گئی تھی. پاکستان میں بے ساتوں گروپ جو تھے مجاہدین کے، ان کے قائدین نے عبد الرسول سیاف صاحب سے بیعت کی تھی اور حرم میں بیٹھ کر کی تھی، مکے میں کی تھی، اور پاکستان میں آ کر توڑ دی تھی. سزا مل رہی. فمن نکث فانما ینکث علی نفسہ، بیعت کر کے توڑ دینا جو ہے وہ تو پھر اس کا وبال آتا ہے، اپنے اوپر لینا پڑتا ہے. جتنی جانے کشمیر میں جا چکی ہیں، اگر ایک امیر کی قیادت کے اندر یہ جد و جہد ہو رہی ہوتی، اتنی جانوں سے کبھی کی کبھی وہ آزادی حاصل ہو چکی ہوتی. گروپ سے مختلف گروپ ہیں، کبھی کبھی ایک دوسرے کو بھی مارتے ہیں، جیسے وہاں بھی ہو رہا تھا، جہاد کشمیر کے دوران بھی ہو رہا تھا، وہی بات اب ہو رہی ہے. بہرحال جان لیجئے، پہلا مرحلہ انفرادی توبہ، اپنی ذات، اپنے گھر میں، اپنی معاش اور اپنی معاشرت پر اللہ کا دین قائم کرنا، اور طے کر لینا ان صلاتی و نسکی و محیایا و مماتی للہ رب العالمین، اور اپنی توانائیوں اور قوتوں کو وقف کر دینا تین کاموں کے لیے: دعوت الی الخیر، دعوت الی القرآن، و امر بالمعروف و نہی عن المنکر. نمبر دو، اب اجتماعی کی طرف قدم ہے، جماعت بنو. آمرکم بخمسن، اللہ امرنی بہن، بالجماعت والسمع والطاعت والہجرت والجہاد فی سبیل اللہ. اور تیسرا کام وہی نہیں عن المنکر جو پہلے صرف باللسان ہو رہا تھا، جب طاقت کافی جمع ہو جائے تو بالید ہوگا، چیلنج کیا جائے گا، اب اس منکر کو ہم یہاں نہیں چلنے دیں گے، اب یہ سود کا اڈا نہیں چلے گا، بینکوں کے پکٹنگ کی جائے گی، تمام سودی اداروں کا گھیراؤ کیا جائے گا، یہ جو حرام کاموں کے اڈے ہیں بند کیے جائیں گے، جو منکرات ہیں ان کو طاقت کے ساتھ کچلا جائے گا، کسی کی ذات کو، کسی کی ذاتی املاک کو نقصان نہیں پہنچایا جائے گا، گھیراؤ ہوگا، جلاؤ نہیں ہوگا، ڈسپلنڈ پیسفل ایجیٹیشن، پکٹنگ. یہ ہے کہ جو ذریعہ ہے جس کو کہ اختیار کیا ایرانیوں نے، اور شہنشاہ کی فوجیں جو ہیں آپ سب موجود تھیں، ابھی اسلحہ خانہ موجود تھا اور شہنشاہ کو بھاگنا پڑا. یہی کراچی، یہی پاکستان کے شیعوں نے کر کے دکھا دیا 1980 میں گھیراؤ کر کر سیکرٹریٹ کا اسلام آباد میں، مارو ہمیں، ہم نہیں اٹھیں گے یہاں سے جب تک کہ صدر صاحب، چیف مارشل، ایڈمنسٹریٹر صاحب کمٹمنٹ نہیں دیتے کہ ہمیں زکات سے ایگزمپٹ کر دیا جائے گا. ہم زکات دیں گے، اپنے طور پر دیں گے، آپ کو نہیں دیں گے. چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر کی ناک رگڑی گئی تھی کہ نہیں؟ یہ طریقہ ہے، انہوں نے گھاس کا ایک تنکا بھی نہیں توڑا، کسی کو نقصان نہیں پہنچایا، کسی کی نقصیر نہیں پھوٹی، کوئی شیشہ نہیں توڑا گیا، 50,000 آدمی جا کر بیٹھ گئے، بس مارو ہمیں، نہیں اٹھیں گے یہاں سے جب تک کہ چیف مارشل ایڈمنسٹریٹر کمٹمنٹ نہ دے. اور ضیاء الحق صاحب نے کمٹمنٹ دی تب اٹھے. یہ ہے معاملہ، سیدھا سا حل، نہیں عن المنکر بالید. یہی وہ حدیث نبوی ہے کہ جو مسلم شریف میں بھی ہے، اس کی ہم مضمون روایت مسلم شریف میں ایک اور بھی ہے، لیکن مشہور جو زیادہ روایت ہے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ سے: من را منکم منکرا فلیغیرہ بیدہ، فان لم یستطع فبلسانہ، فان لم یستطع فبقلبہ، وذلک کف الایمان. تم میں سے جو شخص کسی منکر کو دیکھے، اس کا فرض ہے کہ اس کو طاقت سے روکے. نہیں روک سکتا طاقت سے، ہاتھ زبان سے روکے. زبان سے نہیں روک سکتا، دل سے نفرت رکھے. اور یہ ایمان کا کمزور ترین درجہ ہے. دوسری روایت حضرت عبداللہ ابن مسعود سے ہے: ما بعث اللہ من نبی فی قومہ قبلی الا کان لہ حواریون واصحاب یاخذون بسنته ویقتدون بامره ثم انها تخلف من بعده خلوف یقولون ما لا یفعلون ویفعلون ما لا یؤمرون فمن جاہدہم بیدہ فہو مومن ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل. ہر نبی جو بھی کبھی اللہ نے مجھ سے پہلے اس کی امت میں بھیجا، اس میں سے اس کے کچھ حواری اور انصار ہوتے تھے، اصحاب ہوتے تھے. وہ کیا کرتے تھے؟ اس کی سنت کو مضبوطی سے تھامتے تھے، اس کے احکام کی پیروی کرتے تھے. یا خذون بسنته ویقتدون بامره،
ثم انها تخلف من بعده خلوف, پھر ہمیشہ ایسا ہوتا رہا کہ بعد مالا یوبرون, جو کچھ کہتے تھے وہ کرتے نہیں تھے, جو کرتے تھے اس کا انہیں حکم نہیں ہوا, بدعات نئی نئی رسومات, اور جو حکم دیا اس پر عمل نہیں, جو دعوے ہیں حب رسول کے عمل میں اس کا کہیں آس پاس بھی کہیں نام و نشان نہیں. فمن جاہد بیدہ, جو شخص ایسے لوگوں سے جہاد کرتا ہے ہاتھ سے وہ مومن ہے, فہو مومن, ومن جاہدہم بلسانہ فہو مومن, ومن جاہدہم بقلبہ فہو مومن, ولیس وراء ذلک من الایمان حبۃ خردل, اس کے بعد تو ایمان رائی کے دانے کے برابر بھی نہیں. یہ ہے سیدھا سیدھا راستہ اجتماعی توبہ کا. اگر یہ جد و جہد شروع کرنے سے پہلے مناسب تیاری ہے, مناسب تعداد میں ہے وہ توبہ کرنے والے, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ, توبہ سے شروع ہو کر حافظون لحدود اللہ. یہ آیت نمبر 112 ہے سورہ توبہ کی. آیت نمبر 112 سورہ نحل سے آج گفتگو شروع ہوئی تھی. آیت نمبر 112 سورہ توبہ پر یہ آخری آیت میں نے کوٹ کی ہے, التائبون العابدون الحامدون السائحون الراکعون الساجدون العابرون بالمعروف والناہون عن المنکر والحافظون لحدود اللہ وبشر المومنین. اے نبی, ایسے اہل ایمان کو بشارت دے دیجئے. اللہم ربنا اجعلنا منہم, اللہ مجھے اور آپ کو ایسے لوگوں میں شامل ہونے کی توفیق عطا فرمائے. بہرحال اگر مناسب تیاری کے بعد یہ قدم ہوگا, کامیابی ہوگی, انقلاب آئے گا, اجتماعی توبہ کا حق ادا ہو جائے گا, نظام خلافت علی منہاج النبوہ قائم ہو جائے گا, اور اگر جلد بازی میں بغیر تیاری کے, بغیر تربیت کے, بغیر مناسب تعداد میں لوگوں کو جمع کیے ہوئے کام کر لیا گیا تو تختہ ہے یا تخت یا تختہ, اس کے سوا کوئی تیسرا کام نہیں ہو سکتا جب اس مرحلے پر معاملہ آ جائے گا. بہرحال یہ تو ہے اصل علاج. فوری ضرورت کس بات کی ہے, اب میں اس بات کی طرف آ رہا ہوں. دیکھیے, اس کا جو اصل الاصول ہے وہ یہ ہے کہ جو ہماری کوتاہیوں کی وجہ سے, ہماری اب تک کی تقصیر کی وجہ سے, غفلت کی وجہ سے جہاں تک ہم گر چکے ہیں, اس کا بھی اعتراف کیا جائے کہ ہم یہاں پہنچ گئے, وہاں سے اٹھنے کی کوشش کی جائے. گر تو گئے ہو پاتال میں اور خواب دیکھ رہے ہو عرش معلیٰ کے, یہ ہے در حقیقت جس کو کہا ہے حسرت نے کہ ہمیں زندگی کا حسرت سبب اور کیا بتائیں, میری ہمتوں کی پستی, میرے شوق کی بلندی. حال تو یہ ہے کہ قوم قومیتوں میں تقسیم ہو چکی اور ابھی ہم وحدت ملی کے ترانے گائے جا رہے ہیں, رہتے ہیں کسی خوابی دنیا میں, خواب اور خیال اور تصورات کی دنیا میں. ہمیں اس صورتحال کو بدلنا چاہیے, حقائق کو تسلیم کرنا چاہیے اور وہاں سے بات شروع کرنی چاہیے. یہ اصل الاصول ہے, یہ حکمت ہے, یہ فیصلہ ہے. جس کی مثال کیا ہے, دیکھیے, یہ بعض اوقات یہ تو بٹن لگے ہوئے نا, لیکن زپ بھی ہوتا ہے, جب کھولتے ہیں آپ اوپر سے نیچے کی طرف کھلتا ہے, لیکن جب اسے بند کرنے لگتے تب نیچے سے شروع کرتے ہیں. یہاں سے جوڑنے کی کوشش کیجئے, کبھی نہیں جوڑے گا. ٹاپ پر سے وہ نہیں جوڑے گا, نیچے سے کھینچیے اس کو جوڑتا چلا آئے گا. ہم اس اوپر سے نیچے گر چکے ہیں, اب مان لینا چاہیے وہ ایک قوم اب موجود نہیں ہے. ہم قومیتوں میں تحلیل ہو چکے ہیں, ڈیفیکٹو پوزیشن یہ ہے. حقائق کو دیکھیے, آئیڈیالزم کے ساتھ ساتھ ریئلزم ہونا ضروری ہے. نگاہ بلند ہو, قدم زمین پر ہو, ہوا میں اڑنا شروع کیا تو گریں گے. یہ دونوں چیزیں بیک وقت, اور اسی کے ضمن میں نوٹ کیجئے کہ کسی کو پسند ہو یا ناپسند ہو, نئے سندھی کہہ لے, مہاجر کہہ لے, وہ بھی ایک قومیت بن چکے ہیں. آپ پسند کریں یا نہ کریں, یہ میں کم سے کم 6-7 سال پہلے کی بات بتا رہا ہوں. میں نے اندرون سندھ کا ایک دورہ کیا تھا, لاڑکانہ میں کہا کہ یہ پانچویں قومیت کی بات کیوں ہو رہی ہے, پریس کانفرنس تھی میری. میں نے کہا کیوں نہ ہو بات, اگر چار قومیتیں ہو سکتی ہیں تو پانچویں کیوں نہیں ہو سکتی, بلکہ پھر چھٹی کے لیے تیار رہی ہے, ساتویں کے لیے تیار رہی ہے.
اگر سندھی کوئی قومیت ہے تو بہاجر کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر پنجابی کوئی قومیت ہے تو سرائے کی کیوں نہیں ہو سکتی؟ اگر بلوچ کوئی قومیت ہے تو برہمی کیوں نہیں ہو سکتی؟ برہمی تو علیحدہ قوم ہے، زبان علیحدہ ہے، کلچر علیحدہ ہے، پس منظر علیحدہ ہے، نسلی طور پر جدا ہے، برہمی ڈریویڈینز ہیں، قدیم ہندوستان کے باشندے ڈریویڈینز برہمی وہ ہے۔ تو اگر تو آپ تقسیم ہوں گے تو قومیتوں کی تحلیل ہوگی، اور پھر یہ ہے کہ تسلیم کیے بغیر چارہ نہیں کہ اب صورت یہ بن چکی ہے۔ مجھے یہاں مولانا مودودی مرحوم کا ایک جملہ بہت پیارا ہے جو یاد آتا ہے۔ ان کا موقف کیا تھا؟ ان کا موقف یہ تھا کہ مسلمان اصولاً ایک قوم نہیں ہے، 100% صحیح بات ہے، مسلمان قوم نہیں ہے، مسلمان تو ایک امت ہے۔ امت کہتے ہیں ہم مقصد لوگوں کا گروہ، اما یا امو قصد کرنا، ارادہ کرنا، آمین البیت الحرام قصد کرنے والے جن کی منزل ایک ہے، مقصد ایک ہے، وہ جب جڑتے ہیں تو امت بنتے ہیں۔ یا مسلمانوں کو حزب کہا گیا، اولئک حزب اللہ، یہ اللہ کی پارٹی ہے۔ پورے قرآن میں مسلمانوں کے یہ لفظ قوم نہیں آیا کہیں۔ یہ تو ہے اصولی بات، لیکن واقعاتی بات مولانا مودودی نے یہ کہی تھی، لیکن صدیوں کے توارث کے نتیجے میں اب مسلمان ایک قوم بن چکے ہیں، اصولا نہیں ہے، واقعتاً بن چکے ہیں۔ اصولاً کوئی مہاجر قومیت نہیں ہے، لیکن اب واقعتاً بن چکی ہے۔ تسلیم نہیں کریں گے، حقائق کا انکار کریں گے، حقائق کا منہ چڑھائیں گے، نتیجہ کسی کے حق میں بھی اچھا نہیں ہوگا۔ نمبر دو بات، لسانی ثقافتی معاملات کے بارے میں بھی ہمارے ہاں خامخواہ ایک افراط و تفریط ہے۔ یا تو اس کی بنیاد پر عصبیتیں ہیں کہ حق سے بھی بالا، دین سے بھی بالا، اللہ کے احکام سے بھی بالا، اور یا یہ کہ بالکل نفی ہے۔ حالانکہ لسانی اور ثقافتی یونٹس اور فرق و تفاوت کو اسلام تسلیم کرتا ہے، اللہ تعالیٰ نے اسے اپنی نشانیوں میں سے قرار دیا ہے، آیات میں سے، ومن آیاتہ ہی، یہ سورہ روم میں جو تکرار چلتی ہے بڑی لمبی، ومن آیاتہ ہی، ومن آیاتہ ہی، اسی میں ہے، اختلاف السنتکم والوانکم، تمہاری زبانوں کا فرق اور تمہارے رنگوں کا فرق، یہ بھی اللہ کی آیات میں سے۔ اللہ تعالیٰ نے مونوٹنی نہیں رکھی اپنی تخلیق میں، گوناگونی ہے، رنگا رنگی ہے۔ ثقافتی اور لسانی یونٹس کو تسلیم کرنا چاہیے۔ بہرحال اس اعتبار سے آپ کے میں یاد دلانا چاہتا ہوں، 1991 میں نے تحریک خلافت شروع کی تھی، 1965 سے اپنا مشن شروع کیا تھا صرف رجوع القرآن کا، 1972 میں انجمن مرکزی انجمن خدام القرآن لاہور قائم ہوئی تھی، 1975 میں تنظیم اسلامی قائم ہوئی، 1977 میں اس کے لیے ہم نے بیعت کا نظام قائم کیا، اور 1991 میں تحریک خلافت شروع کی۔ تحریک خلافت کا ہم نے ایک چار ورقہ اسی روز جو پہلی پریس کانفرنس تھی کراچی ہی میں، اسی وقت وہ تقسیم کیا گیا تھا مضمون، اور وہ آج بھی آپ کو یہاں تقسیم کیا جائے گا، چار ورقہ آپ لیجئے، اس کا کوئی ہدیہ نہیں ہے، لیکن صرف یہ ہدیہ کہ عہد کر لیجئے کہ پڑھیں گے، اور پڑھنے کے بعد اگر بات سمجھ میں آ جائے تو تائید کریں گے، اسے آگے پھیلائیں گے، اپنے طور پر چھپا لیجئے اور عام کیجئے۔ اس میں جو بنیادی ہے 10 اصول ہم نے گنوائے نظام خلافت کے کیا ہوں گے، 8 ہیں کہ جن کی بنیاد ہے کتاب و سنت، 2 ہیں صرف ایسے کہ جن کا تعلق ہے نظام مملکت سے، اور اس میں اجتہاد۔ پہلی بات یہ کہ پاکستان میں پارلیمانی نظام ختم کر کے صدارتی نظام اختیار کیا جانا چاہیے، یہ 1991 سے بات کہہ رہا ہوں۔ پہلے بڑا اس کے خلاف واویلا ہوا، بڑا اس کے طرف کیا گیا، رفتہ رفتہ لوگ اب آ رہے ہیں، مان رہے ہیں کہ پارلیمانی نظام کی وجہ سے ہمارے ہاں بڑا عدم استحکام ہے۔ 4 ہارس بک گئے، ہارس ٹریڈنگ ہو گئی، حکومت کو خطرہ ہے، لہذا سب سے بڑا بلیک میلر آپ کے ہاں ایم پی اے ہے یا ایم این اے ہے، سب سے زیادہ رشوت اس کو پیش کی جاتی ہے، اس لیے کہ وہ ادھر سے ادھر ہو جائے تو حکومت کا تختہ اڑ جاتا ہے۔ حکومتوں کا کام یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے ان میڈکوں کو سنبھال کر رکھو، کوئی یہ میڈکوں کی پسیری، کہیں 4 میڈک بھی پھدک گئے تو حکومت ختم، آپ تخت سے اتر کر اور آ جائیں گے فرش کے اوپر۔ یہ ہے اصل میں جو بدقسمتی ہماری ہے، انگریز کا دیا ہوا وراثت کا نظام۔ آج ہم مانتے ہیں دنیا میں ہائیسٹ سوشل ایولیوشن کے لیول پر امریکہ ہے، صدارتی نظام، اب اللہ کا شکر ہے۔ ڈاکٹر جاوید اقبال بھی پہلے بہت سخت مخالفت میں بولے تھے میرے،
لیکن ابھی حال ہی میں انہوں نے مانا ہے کہ ہاں نظام خلافت سے قریب تر تو واقعتاً جو نظام ہے صدارتی وہی ہے. نمبر دو یہ کہ چھوٹے صوبے بنائے جائیں, یہ کوئی آج کی بات نہیں ہے, کراچی کا یہ کرائسس پیدا ہونے کے بعد میں نے نہیں کہی یہ بات, سن 51 سے کہہ رہا ہوں بلکہ اس سے پہلے سے کہہ رہا ہوں, لیکن سن 51 سے تو ریکارڈ پر ہے, میری پریس کانفرنس 91 کی ریکارڈ پر ہے, میرا وہ چار ورقہ جو ہے وہ آج آپ کو مل جائے گا, وہ اس کا اصل دستاویز ہے جو تقسیم ہوئی تھی. اس حوالے سے نوٹ کیجئے کہ پاکستان میں جو صوبے انگریز بنا گیا تھا وہ کوئی کتاب و سنت کے اندر لکھے ہوئے نہیں ہیں, بہت غیر متوازن. ایک صوبے کی آبادی بقیہ تینوں صوبوں کی مشترک جمع کر لیں آبادی تو اس سے بھی زائد, لہذا اس میں توازن پیدا کیا جائے, چھوٹے سے چھوٹا انتظامی یونٹ ہو اور اس کو یہ روح عصر ہے کہ زیادہ سے زیادہ آٹونومی دی جائے, ان کے لوکل کلچر کو, لوکل زبان کو پورا پورا حق دیا جائے, سوائے عربی زبان کے کسی زبان کو تقدس حاصل نہیں ہے. اردو بھی ایک زبان ہے, سندھی بھی ایک زبان ہے, پنجابی بھی ایک زبان ہے, جو چاہے صوبے اپنی زبان اردو رکھے. ایک زمانے میں آپ کو یاد ہوگا پنجاب کی اسمبلی نے بھی پاس کی تھی قرارداد, سرحد کی اسمبلی نے بھی اور بلوچستان کی اسمبلی نے بھی, لیکن سندھ کی اسمبلی نے نہیں پاس کی تھی اردو کے حق میں. ٹھیک ہے, اختیار ہونا چاہیے. آپ کو معلوم ہے ہندوستان میں بھی صرف 5 صوبے جہاں تک مجھے معلوم ہے ان کی زبان ہندی ہے, جس کو ہندی بیلٹ کہا جاتا ہے, راجستھان ہے, ہریانہ ہے, یو پی ہے اور بہار ہے اور مدھیہ پردیش ہے. اللہ اللہ خیر صلاح. بنگلہ دیش کی اپنی زبان ہے, تامل ناڈو کی اپنی زبان ہے, ملیالم زبان اپنی جگہ ہے, تیلگو زبان اپنی جگہ ہے, یہ ساری زبانیں چل رہی ہیں. ہر ملک, ہر صوبے کی ساری اندر کی کارروائی جو ہو رہی ہے, ساری حکومت پروونشل لیول تک جو وہاں سٹیٹس کہلاتی ہے وہ اپنی لوکل زبان میں ہے, ساری تعلیم وہاں دی جا رہی ہے اپنی لوکل زبان میں, انگریزی زبان ایڈیشنل سبجیکٹ ہے اور مرکز کا کی زبان انگریزی ہے. ہندوستان نے ہندی کی سپریمیسی قبول نہیں کی تھی, جیسے اردو کی سپریمیسی پاکستان نے قبول نہیں کی. اپنے آپ کو دھوکہ دیتے ہم جب کہتے ہیں کہ ہم نے اپنی قومی زبان اردو بنائی ہے, اس سے بڑا جھوٹ کوئی نہیں. نہ ہمارے بنگالی بھائیوں نے اس کو تسلیم کیا, نہ ہمارے سندھی بھائیوں نے اسے تسلیم کیا, اور آپ کو ان کے جذبات کا پاس ہونا چاہیے. ہاں یہ دونوں تیار تھے کہ عربی زبان کو بنا لو اگر تو ٹھیک ہے, سرکاری زبان سب کے لیے برابر ہوگا, سندھی بھی اثر نو سیکھے گا, اردو والا بھی اثر نو سیکھے گا, بنگالی بھی اثر نو سیکھے گا, برابر تو رہیں گے. ورنہ ایک حلقے کی مادری زبان بنا دی جائے اور دوسرے کو سیکھنا پڑے تو وہ تو پیچھے رہیں گے, مادری والے تو آگے نکل جائیں گے. یہ ہے اصل سبب. لہذا ہمارے نزدیک لوکل لینگویجز, ان کو پورا ثقافت, ہاں کتاب و سنت کے منافی جو شے ہے وہ ہر ثقافت میں سے نکال دی جائے, کتاب و سنت والا ترین ہو, لیکن اس کے نیچے لباس ہے, وضاقتا ہے, اپنی زبان ہے, اپنا کلچر ہے, اپنی ثقافت ہے, ہر ایک کو موقع دیجئے. یہ انتہا پسندی ہے کہ ان سب کی نفی کر دی جائے. بہرحال میرے تجزیے میں پاکستان کے, آپ کو یاد ہوگا ضیاء الحق صاحب نے یہی کہا تھا کہ یہاں چھوٹے صوبے بننے چاہیے, اور کہا تھا کہ افغانستان جو ہے 2 کروڑ کا ملک اور 50 صوبے ہیں, یہ ان کے الفاظ ہیں. بدقسمتی ہماری یا ان کی بدبختی کہ کر کے کچھ نہیں گئے, ورنہ وہ کر سکتے تھے اور قدم اٹھائے, یہ بھی تو اٹھا سکتے تھے, لیکن یہ کہ نہیں کیا. ان کی مصلحتیں وہ اپنی جگہ پر ہیں. مولانا وسیم احمد ندوی صاحب نے بڑی تفصیل سے اس سلسلے میں گفتگو کی تھی اور مجھے ان کے تجزیے سے اتفاق ہے. ہمارے پاس ویڈیو آڈیو موجود ہے لاہور کے سیمینار کے, وہ جو حضرات چاہے لے اور انہیں دیکھیں, اگرچہ تازہ ندائے خلافت میں تو مختصر رپورٹنگ ہوئی ہے لیکن مکمل ویڈیو آڈیو موجود ہے لاہور کی اس ہمارے سیمینار جو کراچی کے مسئلے پر ہم نے کیا ہے. بہرحال انصاری کمیشن بنایا گیا تھا, اس نے غالباً 17 صوبوں کی تجویز کی تھی. میری اپنی تجویز یہ ہے کہ کم سے کم 12 صوبے ہونے چاہیے, پنجاب کے 5, سندھ کے 3, اور اسی طریقے سے زیادہ تفصیل کا وقت نہیں ہے, وقت ختم ہو رہا ہے, لیکن یہ کہ یہ ساری چیزیں انتظامی سہولت بھی ہو جائے گی, اور میں اضافہ کر رہا ہوں لسانی اور مقامی ثقافتوں کو بھی پروٹیکشن دی جائے, انہیں ڈیولپ کرنے کا پورا موقع دیا جائے, سب برابر ہیں. ہاں جو صوبہ جو سٹیٹ اپنی مرضی سے اردو کو اڈاپٹ کرنا چاہے کرے, لیکن نہیں تو جو اپنی زبان رکھنا چاہتا ہے اسے پورا موقع ہونا چاہیے کہ وہ اپنی زبان کو ترقی دے اور اپنے سارے معاملات جو ہے سٹیٹ کی سطح پر وہ اپنی زبان کے اندر طے کرے. یہی ہے جسے میں کہہ رہا ہوں یہاں نیچے اتر کر یہاں سے اوپر اٹھنا شروع کیجئے, اور وہ اوپر اٹھنا کیا ہوگا, اس ملک کی جو اصل منزل تھی وہ دوبارہ یاد کرا دیجئے.
وہ محرک جو ہے اگر اوپر آ گیا، پہلے اطمینان دیجئے لوگوں کو، پہلے جو خوف ہے ایک دوسرے کا اس کا ازالہ کیجئے، معلوم ہو کہ ہاں اب ہم سیکیور ہیں، ہمارے حقوق سیکیور ہیں، کسی بھی طبقے کو ہمارے معاشرے میں سے یہ خطرہ نہ ہو کہ ہمارے حقوق جو ہے وہ اس وقت انسیکیور ہے یا ان کو خطرہ ہے یا ہمارے ساتھ ناانصافی ہوئی ہے، اس کے بعد پھر اس منزل کی طرف بلائیے، وہ منزل ہے جو اوور رائڈنگ ہوگی، تمام جو بھی ہماری کنسیڈریشنز ہیں ان سب سے بالا تر ہو جائے گی، ایک منزل احیاء اسلام، اس لیے کہ پاکستان کا قیام تو عالمی اسلامی اتحاد کے لیے اور پورے عالم اسلامی کے متحد کرنے کے لیے پہلا قدم تھا۔ آپ کو یاد ہوگا، میری عمر کے لوگوں کو یاد ہونا چاہیے، گاندھی نے ایک مرتبہ بڑے ممیاتے سے انداز میں قائد اعظم سے پوچھا تھا، آپ کے پاکستان کا مطلب پین اسلام تو نہیں ہے نا؟ اس وقت تک سید جمال الدین افغانی کی آہ اور فغان، افغانی کی فغان جو تھی وہ ابھی فضا کے اندر موجود تھی، اور محسوس ہوا تھا کہ یہ پاکستان در حقیقت پین اسلامزم کی طرف پہلا قدم ہے، یہ صدائے بازگشت ہے جمال الدین افغانی کی آہ و فغا کی، اور ڈر رہا تھا ہندو کہ ہم تو صرف یہاں ہیں اور ان کے لیے تو پورا جو ہے یہاں سے لے کر موریتانیہ تک یہ پورا مسلم بلاک جو ہے یہ اگر ایک ہو گئے تو ہمارا کیا حال ہے، یہ خطرہ تھا انہیں۔ تو احیاء اسلام اور اتحاد عالم اسلامی، یہ تھی اصل منزل۔ اس منزل کی طرف پیش قدمی کو اگر ہم دوبارہ، کبھی بھولی ہوئی منزل بھی یاد آتی ہے راہی کو، اس انداز میں اگر ہم اجتماعی سطح پر پیش قدمی کریں گے تو پھر گویا کہ رفتہ رفتہ وہ زپ اوپر چڑھے گی، پھر یہ ہمارے اختلافات خود بخود نیچے دب جائیں گے، پھر یہ کہ اگر اٹانومی ہے ہر ریجن کو، ہر صوبے کو، ہر سٹیٹ کو اپنے معاملات کے اندر زیادہ سے زیادہ آزادی دی گئی ہے، اس میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی سوشل ایولیوشن کا وہ معاملہ ہے جس میں امریکہ اس وقت ٹاپ پر ہے۔ ہمارے سامنے مثالیں ہیں، کتاب و سنت کی بالادستی کے بعد ہم دنیا کے تجربات سے، اقوام عالم کے تجربات سے انتظامی طور پر فائدے اٹھا سکتے ہیں، جیسے یہ بجلی کسی مسلمان کی ایجاد نہیں ہے، یہ لاؤڈ سپیکر کسی مسلمان کی ایجاد نہیں ہے، ہم اس سے استفادہ کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے ہیں، لیکن اس کا استعمال ایک ہے کہ آپ ناچ اور رقص و سرود کی محفل کو اس بجلی سے روشن کریں، اور ایک یہ ہے کہ آپ کتاب و سنت کی تعلیم اور تدریس کی محفل کو اس بجلی سے روشن کریں، یہ آپ کا کام ہے۔ لاؤڈ سپیکر کے اوپر فوش گانے آپ نشر کر رہے ہو یا کتاب و سنت کی تعلیم پھیلا رہے ہو، یہ آپ کا کام ہے، لیکن کہ بجلی اور لاؤڈ سپیکر میں کوئی خرابی نہیں ہے۔ اسی طریقے سے سوشل ایولیوشن کے نتیجے میں جو انسٹیٹیوشنز ڈیولپ ہوئے ہیں، جو ریاست کے مختلف شعبے متعین کیے گئے ہیں، پھر یہ کہ اس میں جو روح اثر ہے کہ لوکل اٹانومی زیادہ سے زیادہ ہو، ڈیسیجن سب سے زیادہ نچلی یونٹ کے اوپر دیا جائے، قصہ زمین برسر زمین طے کیا جائے، لمبے چوڑے معاملات نہ ہو کہ بہت زیادہ کنسنٹریشن ہو اور سینٹرلائزیشن آف اتھارٹی ہو، یہ روح اثر ہے۔ ان دونوں کو بروئے کار لائیے تو انشاءاللہ تعالی ہمارا وہ سارا مسئلہ جو ہے وہ بہتر ہو جائے گا، اور صورت وہ ہو جائے گی کہ ہوتا ہے زیادہ پیما پھر کارواں ہمارا۔ اس سلسلے میں میں نے جو پہلے بات کہی تھی، کیونکہ یہ میری بحث ہے اس وقت کی جو کرائسس ہے اس کے حوالے سے، اگرچہ اس وقت ذرا ہم وہ لل جسے کہتے ہیں انگریزی میں اس کی فضا میں سانس لے رہے ہیں، چلیے کچھ مذاکرات شروع ہوئے، باتیں تو شروع ہوئی، افلاق سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، چلیے کچھ تو ہوا، لیکن جان لیجئے دس از اے لل بیفور اے اسٹارم، اس لیے کہ جو نیتیں ہیں وہ صاف سامنے ہیں۔ 18 نکات کے جواب میں نہلے پر دہلا، 21 مطالبات نہلے پر دہلا، جواب آ غزل، اور پروفیسر غفور صاحب کا آج کا بیان ہے اور میں اس سے 100% متفق ہوں، چونکہ اب یہ مذہبی جماعتیں سیاسی فیلڈ میں ایل بی ڈبلیو ہو چکی ہیں، ان کی کوئی حیثیت سیاست میں تو رہی نہیں، اب زیادہ صحیح باتیں کرتے ہیں، ڈیٹیچڈ لک ہے نا، اب اس میں چونکہ خود انوالوڈ ہے ہی نہیں، لہذا ڈیٹیچڈ لک لے سکتے ہیں، ان باسڈ بات کہہ سکتے ہیں، ایک بات وہ کہہ سکتے ہیں کہ جس کے اندر آبجیکٹیویٹی ہو، بجائے اس کے کہ یہ دیکھیں کہ اس سے ہمارا فلاں ووٹر ناراض ہو جائے گا اور فلاں ووٹر ناراض ہو جائے گا، اس لیے کہ وہ تو یوں سمجھیے بساط ہی اٹھ چکی ہے۔ اس لیے بہت صحیح بات کہی ہے انہوں نے، کہا یہ مذاکرات مفاہمت کے لیے نہیں ہو رہے، محاذ آرائی میں شدت پیدا کرنے کے لیے ہو رہے، اینڈ بوتھ دی پارٹیز آر پلئنگ ٹو دی گیلری۔ گیلری کون سی ہے؟ یہاں کے لوگوں کی نہیں ہے، وہ کوئی باہر کی فورسز ہیں، باہر کی قوتیں ہیں، یا باہر کی ایجنسیز ہیں جن کے لیے پلے ہو رہا ہے،
کہ یہ اپنی بونا فائیڈی ثابت کرنا چاہتے ہیں، وہ اپنی بونا فائیڈی ثابت کرنا چاہتے ہیں، تاکہ یہ جو حرکت کرے اس کے لیے جواز ہو جائے اور وہ جو حرکت اور اقدام کرے اس کے لیے جواز پیدا ہو جائے۔ صحیح ہے 100% قول پروفیسر عبدالغفور صاحب کا کہ یہ مذاکرات مفاہمت کے لیے ہو ہی نہیں رہے، یہ تو ہو ہی رہے ہیں۔ اور یہ بات کھل کر عام کارکن تو پہلے سے کہہ رہا تھا، برملا یہ بات سامنے آ رہی تھی، اب تو یہ کہ بعض نجی ملاقاتوں میں ان کے ٹاپ کے لیڈرز کہہ رہے ہیں اب ہمیں صوبہ بھی نہیں چاہیے، اب کامل علیحدگی چاہیے، اس سے کم پر کوئی معاملہ نہیں ہوگا، کھل کر باتیں ہو رہی ہیں۔ بہرحال اس وقت ابھی موقع ہے، اس موقع میں مجھے معلوم ہے جو تجویز میں کر رہا ہوں اس میں ایک تو یہ کہ پورے ملک کا پیکج ہو، میری تجویز یہ نہیں ہے کہ صرف سندھ کو تقسیم کیا جائے، میں تسلیم کرتا ہوں مولانا وسیم اظہر صاحب نے بھی یہ بات کہی، ہمارے رات کے ہمارا مذاکرہ جو تھا تنظیم اسلامی کے رفقا کا، وہاں بھی ہمارے بعض رفقا نے یہ بات کہی کہ اگر یہ معاملہ صرف سندھ کے اعتبار سے ہوا تو بہت زبردست کچھ تو خون ہوگا، میں بھی تسلیم کرتا ہوں، لیکن پیکج ڈیل ہو، پورے ملک کے لیے ہو، جیسے کہ مخدوم خلیق الزمان نے بھی کہا تھا کہ ہم سندھ کو نہیں ٹوٹنے دیں گے، اور اگر سندھ ٹوٹا تو پہلے پنجاب ٹوٹے گا، میں بھی مانتا ہوں، اگر سندھ کو تین حصوں میں تقسیم کرنا ہے تو پنجاب کو 5 میں کرو، سندھ کو 2 میں کرنا ہے تو پنجاب کو کم سے کم 3 میں کرو، تب تو یہ بات پہلے ٹیبل ہو سکتی ہے کسی درجے میں، ورنہ نہیں۔ لیکن کسی شکل میں بھی ہو، مجھے پتا ہے قدیم سندھیوں کے لیے یہ بہت بڑا نفسیاتی شوق، بہت بڑا جذباتی صدمہ، ان کے اس کو جھیلنا جو ہے آسان کام نہیں ہے، جب تک کہ اس کے لیے محنت کی نہ کی جائے، جب تک کہ وہی ہمارے سندھی بھائی جو اس کے قائل ہو جائیں عقلی سطح پر اور دلائل کے اعتبار سے، وہ اگر بیڑا نہیں اٹھائیں گے کہ جائیں اور جا کے اپنے بھائیوں کو قائل کریں، جیسا کہ میں شروع میں کہہ چکا ہوں، میں اس کو بالفرض کے طور پر کہہ رہا ہوں، اگر قیام پاکستان جرم تھا تو قدیم پاکستانیوں میں سب سے بڑے مجرم آپ ہیں، قدیم سندھی اس ملک کو وجود میں لانے کے، تو اس کا جرمانہ بھی سب سے بڑا آپ کو دینا چاہیے۔ لیکن یہ ہے آرگیومنٹ فار دی سیک آف آرگیومنٹ، اصل بات کیا ہے، میرے نزدیک بہت بڑا کام ہے پاکستان کا قیام، اور بہت بڑا کریڈٹ ہے ہمارے قدیم سندھی بھائیوں کا کہ ان کا سب سے بڑا رول ہے، جو پاکستان میں صوبے اس وقت ہیں ان میں سے سندھ کا سب سے بڑا رول ہے پاکستان کے قیام میں اجتماعی سطح پر، لہذا اس کے لیے ایثار بھی انہی کو کرنا پڑے گا۔ اس ایثار کے لیے میں یاد دلاتا ہوں سورہ حشر میں جو فرمایا گیا، یوسرون علی انفسہم ولو کان بہم خصاصہ، کن کے لیے کہا گیا، انہی انصار کے لیے کہا گیا ہے نا، مہاجرین کے لیے انہوں نے ایثار کیا، اپنی بھوک کے باوجود ایثار کیا، انہوں نے اپنے گھر تقسیم کر دیے، انہوں نے اپنی دکانیں تقسیم کر دی، ایک انصاری صحابی نے اپنی دو بیویوں میں سے ایک کو طلاق دے دی اور اپنے مہاجر بھائی سے کہا تم اس سے شادی کر لو، یہاں تک انہوں نے تقسیم کی اور ایثار کیا ہے، تو کیا صوبے کی تقسیم کو گوارا نہیں کریں گے؟ حالانکہ اگر ایسا نہ ہوا تو یہ میں عرض کر دیتا ہوں، گد بیٹھے ہوئے ہیں اس وقت بین الاقوامی سطح جو ہے، اب میری گفتگو کا چونکہ وقت ختم ہو چکا ہے میں ادھر جانا نہیں چاہتا، میری کتاب موجود ہے استحکام پاکستان نامی کتاب بھی یہاں لے آئی گئی ہے، اور ظاہر بات ہے کچھ نہ کچھ نسخے موجود ہوں گے، وہ جو سابق اور موجودہ مسلمان امتوں کا ماضی حال اور مستقبل، یہ جو صہیونی تحریک چل رہی ہے اس کے کیا آئندہ مراحل آنے والے ہیں، تو بہت بڑا عذاب ملے گا، اور اس عذاب سے نہ مہاجر بچے گا، نہ سندھی بچے گا، نہ پنجابی بچے گا، نہ کوئی اور بچے گا، پاکستان نہیں رہے گا، پھر چاہے سندھو دیش ہو جائے، جیسے کہ کہا ہے ہمارے بھٹو صاحب نے، ممتاز بھٹو صاحب نے، پھر ہم علیحدہ صوبے کا مطالبہ یا علیحدہ ملک کا مطالبہ کریں گے، بہرحال جو بھی ہوگا ڈس انٹیگریشن ہوگی، زمین تو رہتی ہے ختم نہیں ہوتی، بنگلہ دیش ہے مشرقی پاکستان ختم ہوا، پھر کوئی سندھ دیش ہو، کوئی گریٹر پنجاب ہو، کوئی گریٹر پختونستان ہو، کوئی ہانگ کانگ بنے، کوئی لیاقت پور بنے، کوئی جناح پور بنے، جو کوئی بنے گا بنے گا، لیکن یہ کہ اس کے لیے سب سے بڑا ایثار اگر پاکستان کے ساتھ خلوص و اخلاص اور اسلام کے ساتھ خلوص و اخلاص، میں اپنی کتاب استحکام پاکستان میں ثابت کر چکا ہوں، یہی پہلا گہوارہ تھا اسلام کا، یہ باب الاسلام سندھ ہے، یہی آیت محمد ابن قاسم 712 عیسوی میں، لہذا یوں سمجھئے کہ پھر 1200 برس کے بعد جیسے حضور نے فرمایا تھا استدار الزمان کہتے ہی یوم خلق اللہ السماوات والارض، تقویم پھر وہی آ گئی ہے، پھر یوں سمجھئے کہ 8ویں صدی سے پھر ہم 20ویں صدی کے اختتام میں وہیں سے شروع کریں، اگر یہاں سے وہ زوردار طاقت شروع ہوتی ہے،
اسلام کی منزل پاکستان کی اصل منزل کی طرف رجوع ہو اور یہاں کے لوگ اشار کریں اور جو حقیقت پیدا ہو چکی ہے اس کو تسلیم کرتے ہوئے حل کرنے کے لیے اشار کریں تو انشاءاللہ تعالی یہی خطہ ارضی خلافت علی منہاج النبوت جس کی خوشخبریاں ہیں جس پر میری مفصل تقاریر یہاں بھی ہو چکی ہیں آڈیو ویڈیوز موجود ہیں کہ قیامت سے پہلے پورے عالم ارضی پر اللہ تعالیٰ کا دین خلافت علی منہاج النبوہ کا نظام قائم ہو کر رہے گا اور اس کا نقطۂ آغاز یہی سرزمین پاکستان 400 برس کی تجدیدی مسائی مجدد الفسانی شاہ ولی اللہ دہلوی اور سید احمد بریلوی پھر علامہ اقبال مولانا مودودی مولانا الیاس حضرت شیخ الہند ایسی عظیم شخصیتیں جو ہیں پورے عالم اسلام میں ان کا کوئی برابر کا آدمی نہیں ہے اس حوالے سے کچھ ہے مشیت ازدی کو یہی نعرہ لگا تھا پاکستان کا مطلب کیا لا الہ الا اللہ یہی قرارداد مقاصد پاس ہوئی کہ حاکمیت اللہ کے لیے ہے ہم حاکمیت کے مدعی نہیں ہیں تو پھر ہم اسی منزل کی طرف جو ہے پیش قدمی کر سکیں گے اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو اس کی توفیق عطا فرمائے اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین والمسلمات بہت شکریہ آپ حضرات نے یہ سارے جتنا اس وقت حبس ہے اور جس قدر شدت ہے اس کے باوجود جو ہے میری گفتگو اطمینان سے سنی ہے میں بہت مشکور ہوں میرا وہ ہے اٹھئے پہلی اذان ابھی نہیں ہوئی ہے پہلی اذان ہوگی پھر آپ سنتیں ادا کیجئے پھر دوسری اذان ہوگی خطبہ ہوگا نماز پھر 2:30 بجے سے 3:30 تک میں اپنی اس تقریر سے متعلق جو سوالات ہوں اس عرصے میں یہاں کاغذات وغیرہ دے دیے جائیں گے نہایت مختصر الفاظ میں سوال لکھیے تقریریں نہ کیجیے نہ اس کا موقع ہوتا ہے کوئی فقہی سوالات نہ کیجیے غیر متعلق سوالات نہ کیجیے وقت کے مسئلے کو پہچانیے زندگی اور موت کا مسئلہ اس وقت یہ بنا ہوا ہے اس کے حوالے سے جو کچھ میں نے عرض کیا ہے اگر آپ اس کے بارے میں سوالات کریں گے تو انشاءاللہ میں اس کے ضمن میں جو بھی وضاحت مزید ضروری ہوگی آپ حضرات کے گوشت گزار کر دوں گا یہ 2:30 بجے سے 3:30 بجے تک انشاءاللہ العزیز سوال و جواب کی نشست رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی حضرات سوال جواب کا سیشن ویسے بھی بڑا نازک ہوتا ہے اور خاص طور پر ایک ایسے پیچیدہ مسئلے میں جس کے بارے میں عرض کر چکا ہوں کہ اس کی پیچیدگیاں تہ در تہ ہیں پیچ در پیچ ہیں اس موضوع پر گفتگو ہوئی ہے تو یقیناً اختلاف کی بڑی گنجائش ہے سوالات بھی ہوں گے تبصرے بھی ہوں گے اس میں بسا اوقات سوال کی شکل میں اعتراض یا تنقید بھی ہوتی ہے سوال کی شکل میں استہزاء یا تمسخر بھی ہوتا ہے اور جواب دینے والے کا بھی نفس کسی وقت اسے غصے پر آمادہ کرتا ہے اسی لیے میں نے پورے شعور کے ساتھ دعا مانگی ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے بھی میرے نفس کی شرارتوں سے اپنی حفاظت میں رکھے اور شیطان لعین کی شرارتوں سے بھی اپنے امان عطا فرمائے اور آپ حضرات کو بھی اس بات کی توفیق دے کہ آپ بات کو ٹھنڈے دل سے سنیں قابل قبول ہو قبول کریں اگر قابل قبول نہیں ہے تو رد کر دیں لیکن یہ کہ بہرحال غور و فکر ضرور کیجئے پہلا پرچہ سوالات میرے سامنے ہے یہ سوال نہیں پرچہ سوالات ہے اور اس میں غالباً آپشن بھی کوئی نہیں دیا ہے ممتحن نے ہمارے عزیز ساتھی ہیں غلام محمد سومرو صاحب سکھر سے ان کے سوالات ہیں نمبر ایک آپ نے متعدد بار کہا ہے لکھا تو انہوں نے فرمایا ہے میں اسے بدل رہا ہوں کہ کراچی پر تسلط پر بہت بڑی طاقت کار فرما ہے اور بہت سارے فریق ان کی منصوبہ بندی کے مطابق شعوری یا غیر شعوری انداز میں عمل پیرا ہے آپ نے کبھی یہ بھی فرمایا کہ اب کراچی صوبہ بنانا خطرے سے خالی نہیں تو اگر کراچی یا لوور سندھ صوبہ بنایا گیا تو کیا اس کے الگ ہونے کا امکان نہیں ہو جائے گا مجھے یاد نہیں کہ میں نے یہ کہا ہو کہ کراچی صوبہ بنایا گیا تو اس میں خطرہ ہے البتہ یہ کہ جو بات کہی گئی ہے کہ بین الاقوامی سازش ہے اور بین الاقوامی قوتیں جو ہیں وہ بھی اس کے درپے ہیں میرا اندازہ ہے اس کے لیے میں نے اپنی تقریب لفظ گدھ استعمال کیا ہے
لیکن یہ اچھی طرح جان لیجئے کہ بین الاقوامی سازش ہو یا بیرونی گد ہو، وہ کامیاب ہوتے ہیں اندرونی اختلافات کی بنیاد. اگر آپ کے اپنے اندر کوئی طبقہ انتہائی غیر مطمئن ہے، اس کو اپنی محرومی کا شدید احساس ہے، تو اسے باہر کی کوئی طاقت ایکسپلائٹ کرے گی. تو جو میری تجویز ہے وہ یہ ہے کہ ایک بڑا طبقہ ہے، ویسے تو یہ کہ بہت چھوٹی چھوٹی قومیتیں بھی ہیں، بے شمار ہیں، اس کو تو تقسیم کرنے پر آئیں گے تو کوئی اس کی گنتی ہے ہی نہیں، لیکن بہرحال حالات جو بھی ہیں اس میں جس کا بھی قصور ہے وہ تو ایک تفصیلی بحث ہے جو میں نے اپنی پوری کتاب میں تجزیہ کیا ہے. اب صورت یہ ہے کہ بہرحال نئی سندھی ایک قومیت بن چکی ہے اور اس کے اندر عدم اطمینان کی ایک کیفیت ہے، اسی کی بنیاد پر اس نے ایک تحریک کی شکل اختیار کر لی ہے اور اس کی ایک بڑی مضبوط قیادت وجود میں آ گئی ہے. اگر اندر یہ احساس نہ ہوتا تو باہر کی کوئی طاقت یہ کام نہیں کر سکتی تھی. کچھ تو ہوتے بھی ہیں الفت میں جنوں کے آثار، اور کچھ لوگ بھی دیوانہ بنا لیتے ہیں، تو اندر الفت میں جنوں کے آثار ہوتے ہیں تو دوسروں کو موقع ملتا ہے. دیکھیے، اگر مسلمانوں میں بحیثیت مجموعی ہندو کا خوف نہ ہوتا اور ہندو سے ناانصافی کا اندیشہ نہ ہوتا تو قائد اعظم کی قیادت پر مسلمانان ہند جمع نہیں ہو سکتے تھے. کوئی احساس ہوتا ہے تو اس احساس کے ازالے کی اس وقت شکل یہی ہے، اور کوئی صوبہ بھی علیحدہ نہیں ہو سکتا. کیوں نہیں، سندھ کیوں نہیں علیحدہ ہو گیا؟ سندھ دیش کی تحریک چلی تھی. بلوچستان کیوں نہیں علیحدہ ہو گیا؟ یہ جو ہمارا مشرقی پاکستان علیحدہ ہو گیا وہ اس لیے علیحدہ ہو گیا کہ اس کا علیحدہ تھا معاملہ، فاصلہ تھا، سینٹرل اتھارٹی اپنے آپ کو وہاں اسرٹ نہیں کر سکتی تھی. بلوچستان میں دو مرتبہ کیا بومبنگ نہیں ہوئی ہے؟ کیا وہاں علیحدگی کی تحریکیں نہیں تھیں؟ تو ہوتی ہیں ہر جگہ پر، لیکن سینٹرل گورنمنٹ، سینٹرل اتھارٹی، فیڈرل گورنمنٹ، وہ اپنا جو ہے اپنے اقتدار کو، اپنی اتھارٹی کو اسرٹ کر سکتی ہے. وہاں مسئلہ یہ تھا کہ 1000 میل کا فاصلہ اور درمیان میں ایک ہاسٹائل ٹیریٹری تھی، درمیان میں سمندر نہیں تھا بلکہ ایک ایسا ملک جو پیدائشی دشمن ہے ہمارا، ورنہ اگر وہ بھی ہمارے ساتھ ایڈجسنٹ ہوتا تو اتنی آسانی سے نہ وہ علیحدہ ہو سکتے تھے نہ ہندوستان انہیں علیحدہ کرا سکتا تھا. تو اس بات کا کوئی امکان نہیں ہے، یہ ایک خامخواہ کا موہوم اندیشہ ہے. صوبے اب بھی موجود ہیں تو کیا کوئی صوبہ علیحدہ ہو سکتا ہے؟ تو اگر صوبے 4 ہیں اور وہ علیحدہ نہیں ہو سکتے تو اگر 6 ہو جائیں، 8 ہو جائیں، 10 ہو جائیں، 12 ہو جائیں تو کیوں علیحدہ ہو جائیں؟ کراچی یا لوور سندھ میں بہت ساری قومیتیں بستی ہیں. یہ کیسے اندازہ لگایا گیا کہ اکثریت الگ صوبہ چاہتی ہے، اور اگر اکثریت الگ صوبہ نہیں چاہتی تو صوبہ کیوں بنائے جائیں؟ میں نے یہ دعویٰ نہیں کیا کہ اکثریت صوبہ چاہتی ہے، میں تو اپنا تجزیہ عرض کر رہا ہوں کہ ایک سنگل لارجسٹ گروپ جو ہے اس کے معاملات جو بن چکے ہیں اس کا میرے نزدیک کوئی حل نہیں ہے سوائے اس کے کہ ان کے پاس ایک علیحدہ صوبہ ہو. یہ میری رائے ہے، میرا تجزیہ ہے. ایم کیو ایم نے تو بڑی مشکل سے اب وہ بلی تھیلے سے باہر نکالی ہے، وہ بھی پوری نکالتے ہیں دکھا کے پھر تھیلے میں ڈال لیتے ہیں، وہ تو ان کا تو طرز عمل یہ ہے. 18 پوائنٹ میں سے کوئی ایک کا معاملہ ہی آؤ تو پھر ہم صوبے کا مطالبہ کریں گے، اور یہ کہ یہ ہر مہاجر کے دل کی آواز ہے لیکن ہم نے اس کا مطالبہ نہیں کیا، یہ تو ڈپلومیٹک باتیں ہیں. بہرحال میں نے کبھی نہیں کہا کہ سندھ کی یا کراچی کی اکثریت یہ چاہتی ہے، لیکن سنگل بگیسٹ پولیٹیکل اینٹیٹی، اس کے جو احساس محرومی کا جو ازالہ ہے وہ اس کے بغیر نہیں ہو. ایک زمانہ تھا کہ جب کہ ایم کیو ایم کو یہاں کارپوریشن میں اختیار حاصل ہوا ہے تو انہوں نے دو تقاضے کیے تھے کہ لوکل پولیس ہمارے تحت کر دو اور کراچی کا ٹریفک جو ہے وہ ہمارے تحت کر دو. اگر یہ دو معاملات اس وقت ان کے مطالبات مان لیے گئے ہوتے یہ نوبت میں آتی جو آج آ گئی، لیکن اصل میں وہ پنجابی کی ایک کہاوت ہے، یا پہلے آپ وہ فارسی کا سن لیجئے کہ ہر چیز دانا کنت کنت نادا لیک بادس خرابی ہے بسیار، اور پنجابی میں کہتے ہیں کہ 100 پیازے بھی کھاؤ اور 100 جوتے بھی کھاؤ. آپ بر وقت مطالبہ نہیں مانتے تو بات اور خراب ہو جاتی ہے، اب آپ وہ مطالبہ پورا کرنا چاہیں گے تو وہ نہیں مانیں گے، صورتحال ایک قدم اور آگے جا چکی ہے، اب وہ آگے آگے آپ پیچھے پیچھے. تو میں یہ صاف عرض کر دوں، میری تقریر کا یہ حصہ تھا لیکن یہ کہ میں اس وقت نہیں کہہ سکا وقت کی وجہ سے، یہ میرا تجزیہ ہے، غلط بھی ہو سکتا ہے صحیح بھی ہو سکتا ہے، لیکن مجھے تو وہی بات کہنی ہے جو مجھے نظر آتی ہے. میں اپنے ضمیر کے سامنے بھی جواب دے ہوں کہ وہی بات کہوں، اور میں اپنے رب کے سامنے بھی جواب دے ہوں کہ جو کچھ اس نے مجھے سجھایا ہے وہی میں لوگوں کے سامنے بیان کروں. لہذا یہ میری رائے ہے
کہ اس کے بغیر کوئی حل نہیں ہے، نہ 18 نکات، نہ 21 نکات، نہ 24 نکات، کوئی نکات نہیں صوبہ جب تک نہیں ہوگا، کیونکہ باقی ساری چیزیں پروونشل گورنمنٹ کے تحت ہوتی ہیں، اور پروونشل گورنمنٹ فنڈز ریلیز نہیں کرتی تو کوئی کام نہیں ہو سکتے، بات ختم ہو گئی۔ لہٰذا بیٹھے رہیے کارپوریشن کو لے کر، اور بیٹھے رہیے محکمے لے کر، کوئی کام ہی نہیں ہوگا۔ تو میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں آپ سے، اور یہ میرے مخاطب یہاں پر قدیم سندھی ہے، مجھے ان سے بہت محبت ہے، میں سمجھتا ہوں کہ اصل عربی الاسلام جو روایات ہے ان کا امین جو ہے طبقہ وہ یہی ہے، سندھی اولاً سرائے کی نمبر دو، اس کے بیان جو ہے وہ محمد بن قاسم والا اسلام اس سے آگے نہیں گیا تھا، یہی علاقہ ہے سندھی اور سرائے کی، یہاں تک وہ اصل عربی اسلام گیا تھا، باقی پھر خطوں میں اسلام 300 برس بعد آیا ہے، وہ ترکی اسلام تھا اور اس کے اندر جو ہے بہت سی نئی چیزیں بھی شامل ہو چکی تھی، لیکن جب وہ آیا ہے محمد بن قاسم والا اسلام، نہ فرقے تھے، نہ فقہیں تھی، نہ کوئی کلامی جو ہے وہ مسلک تھے، کچھ بھی نہیں، اصل محمد رسول اللہ والذین معہ والا اسلام کم سے کم نظری طور پر انٹیکٹ تھا، چاہے عمل الخلافت راشدہ تو ختم ہو چکی تھی، خلافت راشدہ کو ختم ہوئے 50 برس ہو گئے تھے، لیکن وہ عربی الاسلام کی اصل، عربی الاصل اسلام کی امین جو ہے یہی خطہ، یہی سرزمین۔ اس حوالے سے میرے جو جذبات ہیں اہل سندھ کے لیے، اور میں ان کے سامنے یہ عرض کر رہا ہوں جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہی میں دکھا رہا ہوں، اور وہ یہ ہے کہ قدیم سندھیوں کے لیے اب صرف دو آپشن ہیں میرے اندازے میں، یا وہ علیحدہ صوبہ پاکستان میں رہتے ہوئے قبول کر لے کہ سندھ سے تو علیحدہ ہو جائے، پاکستان میں رہے، سندھ بھی رہے اور وہ صوبہ بھی رہے، اور یا پھر وہ پاکستان سے باہر صوبے کے لیے، اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے، کوئی مسئلے کا حل نہیں، اس لیے کہ باہر قوتیں بہت بیٹھی ہیں، فیصلہ تیرے ہاتھوں میں ہے دل یا شکم، اب یہ جو ہے فیصلہ کرنا ہے کہ آیا سندھ سے علیحدہ صوبہ گوارا نہیں لیکن پاکستان سے علیحدہ ہو جانا اس کا گوارا ہے، یا یہ ہے کہ ہم اپنا کوئی نہ کوئی تقسیم کا معاملہ اندر کر لیں، اور پھر میں عرض کروں گا کہ اس کو میں چاہتا ہوں پیکیج کی حیثیت سے پورے ملک کے اندر، صرف سندھیوں کا مسئلہ نہیں۔ تاریخ اسلام اور موجودہ دور میں بہت بڑے صوبوں کی مثال ملتی ہے، لہذا چھوٹے صوبے انتظامی ضرورت نہیں ہے، ہمارے صوبوں اور افغانستان کے صوبوں میں بڑا فرق ہے، اصل میں افغانستان ہی کی تو ایک مثال نہیں ہے نا، ہمارے سامنے اس وقت دو مثالیں رہنی چاہیے، اگرچہ اصل مثال تو ہمارے سامنے خلافت راشدہ کی ہے، لیکن 1400 برس میں حالات میں جو فرق واقع ہو چکا ہے اس کے حوالے سے روح عصر کو اگر آپ دیکھیں گے، کتاب و سنت کی اصل تعلیمات کو روح عصر کے ساتھ جوڑیں گے تو اس زمانے کے اندر پریکٹیکل نظام چلے گا، روح عصر کے اعتبار سے پولیٹیکل ایوولیوشن کی ٹاپ کے اوپر، جیسے کہ وہ کہتے ہیں ڈارون کے نظریے والے کہ ایٹ دی ٹاپ آف دی ایوولیوشن ٹری اسٹینڈز ہومو سیپینز، اسی طرح امریکہ جو ہے ایوولیوشن جو ہے سوشل ایوولیوشن دستوری ایوولیوشن جو ہے اس کی ٹاپ پر کھڑا ہے، اور ہم سے مشابہ زیادہ معاملات بھارت کے ہیں، قومیتیں، نسلیں، مذہب، لسان، یہ سب کی سب وہاں، امریکہ میں اتنا بڑا مسئلہ نہیں ہے، امریکہ میں تو اگر 25 کروڑ آبادی ہے تو غیر عیسائی سارے مل کر بھی شاید 1 کروڑ نہیں بنیں گے، شاید نصف کروڑ ہی بنیں گے، یہودی مسلمان سب ملا لیجئے، لیکن ہندوستان میں تو نہیں ہے، اور اسی طریقے سے وہاں تو زبان ایک ہی ہے یونائٹڈ اسٹیٹس، تو ہمارا معاملہ ہندوستان سے بھی مشابہ ہے، تو ہمیں جو دنیا کی دوسری مثالیں ہیں ان سے سمجھنا چاہیے، تو زیادہ سے زیادہ چھوٹے، اب وہاں پہ کتنے صوبے، 50 سٹیٹس ہیں غالباً، 25 کروڑ کی کل آبادی کے اندر 50 صوبے ہیں، اور بھارت کے اندر کتنے ہیں اس کی بھی تعداد دیکھ لیجئے، اور میرے نزدیک سب سے بڑی مثال یہ ہے کہ جو پنجاب میں چھوڑ کر آیا تھا 1947 میں، وہ چھوٹا تھا اس پنجاب سے کہ جو پاکستان میں آیا، اس پنجاب کے وہ 3 صوبے بنا چکے ہیں، ہماچل پردیش اسی میں سے بنا ہے، ہریانہ اس میں سے بنا ہے، پنجاب اس میں سے بنا ہے، لنگوسٹک صوبے بنے، تو کیا کوئی صوبہ جو ہے بھارت سے باہر نکل گیا؟ بھارت سے باہر تو 1 انچ انہوں نے نہیں جانے دیا، کتنی بڑی اس وقت جو ہے وہ قربانی دے رہے ہیں ان ٹرمز آف منی اینڈ مین پاور، 6 لاکھ فوج لگا رکھی ہے، کیوں کہ کشمیر کو نہیں کٹنے دیں گے، کٹنے تو نہیں دیا انہوں نے 1 انچ آج تک، لیکن یہ ہے کہ اپنے صوبوں کو تقسیم کر دیا، ٹھیک ہے بھائی، تامل والے تامل لینگویج چاہتے، لو تامل لینگ، تامل ناڈ ہے کرو اپنی زبان ڈیولپ کرو،
ملیالم ہے، تیلگو ہے، مختلف زبانیں ہیں، کرو، گجراتی ہے، بنگلا ہے، زبانیں ہیں، کرو. چار صوبے میں تو آپ کو پانچ گنوا سکا ہوں ان میں سے، جو غالباً 30 کے قریب 30-35 صوبے ہیں وہاں کے، مجھے صحیح ایگزیکٹ یاد نہیں ہے. جی 23-27 کتنے میرے وغیرہ زیادہ ہے 23، سب اللہ عالم. ایک چھوٹی سی چونچ جو بنتی ہے نا تکون، جو مشرقی پاکستان یا بنگلہ دیش سے شمال مشرق میں، اس میں 10-12 ہے صوبے. وہ ناگا لینڈ اور فلانا لینڈ اور چھوٹے چھوٹے، ہر قبیلے کا ایک صوبہ بنا ہوا، اسٹیٹ بنی ہوئی. بہرحال اچھی طرح نوٹ کر لیجئے کہ یہ مثالیں سامنے رکھیے. دنیا کے اندر دوسروں سے بھی، السعید و ممروئزہ بغیر ہی حدیث ہے، دوسروں سے بھی کچھ جو ہے سبق حاصل کرنا چاہیے. اگر مہاجروں کو اپیس کرنے کے لیے الگ صوبہ دینا ہے تو آپ کے مطابق سندھ کے 2 یا 3 صوبے ہونے چاہیے. 2 کی صورت میں غیر مہاجر جو ایک الگ اکائی میں الگ بستے ہیں، کیوں ان کے ساتھ اکٹھے ہوں؟ یہ تو جہاں مہاجروں کو قومیت کے طور پر ریکگنائز کیا جا رہا ہے وہاں سندھیوں کو استحصال کے مترادف ہوگا. اور اگر 3 تو سندھی یہ سمجھنے لگیں گے کہ ایک تو کراچی علیحدہ ہوئی، دوسرے انہیں ایک قومیت سے بھی نہیں رہنے دیا. دیکھیے اس میں بھی میں مثال آپ کو دے دوں، نارتھ کیرولائنا ساؤتھ کیرولائنا ایک سٹیٹ ہے، نارتھ ڈکوٹا ساؤتھ ڈکوٹا ایک سٹیٹ ہے، ورجینیا ویسٹ ورجینیا ایک سٹیٹ، دو سٹیٹس ہیں، یہ دو سٹیٹس ہیں ایک نام سے، جیسے میں نے مثالیں دی. تو اس میں کون سی بات ہے؟ پنجابی پنجاب یہاں پہ کتنا بس رہا ہے، کراچی میں کتنا پنجابی ہے؟ لیکن یہ بہرحال ایک صوبہ بھی ہے جہاں پر کہ ان کو محسوس ہوتا ہے کہ وہاں کی پولیٹیکل پاور ہمارے ہاتھ میں. پٹھان کتنے یہاں پہ رہتے ہیں؟ اسی طریقے سے مختلف صوبوں میں مختلف لوگ رہیں گے، رہتے آ رہے رہیں گے، لیکن جو سچویشن ڈیولپ ہو چکی ہے کہ ایک اینٹیٹی ایسی بن گئی ہے جو ہم پر نفاق کی جو ہے اللہ تعالیٰ نے مسلط کی ہے، نفاق باہمی، لیکن اب تسلیم نہیں کریں گے اور ہواؤں میں رہیں گے، تو وہ عذاب کی شکل وہ ہے جو نظر آ رہی ہے. میں اپنی رائے ہے جو دے رہا ہوں، آپ اس پر ٹھنڈے دل سے غور کریں. آپ کے یہ حل دین کے حوالے سے نہیں بلکہ حالات حاضرہ کے مطابق ہے، جن کے مانے جانے کا امکان بہت کم نظر آتا ہے. لیکن آپ صحیح بات سمجھ کر کہہ رہے ہیں، تو اسے بہتر حل یہ نہیں ہوگا کہ غیر اسلامی حکومت کا خاتمہ ہو اور دہشت گردوں کو کچل دیا جائے. تیری آواز مکے اور مدینے، میں نے تو کہا یہی ہے کہ پہلی بات تو یہی ہے کہ اسلام کی طرف ہم جائیں، ورنہ ایسا مسئلہ آج ایک حل کریں گے کل ایک اور کھڑا ہو جائے گا. فساد خون تو یہی ہے، لیکن سومرو صاحب بھی بیچ میں بڑی چھلانگ لگا گئے. غیر اسلامی حکومت کا خاتمہ ہو جائے تو کہہ دیا، یہ نہیں لکھا کہ اسلامی حکومت قائم کرے. اس لیے کہ حکومتوں کا خاتمہ آسان ہے، قائم کرنا بڑا مشکل ہے. ختم تو بھٹو صاحب کی حکومت بھی ہو گئی تھی، ختم تو ایوب صاحب کی حکومت بھی ہو گئی تھی، ختم تو بے نظیر کی حکومت بھی ہو گئی تھی، ختم جو ہے نواز، ختم کرنا تو بڑا آسان ہے، اسلامی حکومت قائم کرنا مشکل ہے. اس لیے کہ سب سے پہلا قدم یہ کہ اپنی ذات پر قائم کرو نا پہلے، پھر باہر آ کے بات کرنا، ورنہ بات کرنے کا حق نہیں ہے. تم اپنی ذات پر اپنے گھر میں قائم کرو، پھر بات کرو، ورنہ منافق ہو تم اگر بات کرتے ہو، نعرہ لگاتے ہو اسلام کا. یہ ہے مشکل. من نہیں چاہتا، من پاپی ہے، نفس ما ہم کم طرف فرعون نیست، لیکن اراؤن نیست، مصیبت یہ ہے ساری. فرعون تو ہمارے اندر ہے، اس کی تشریح میں نے کی ہے، اس کے بعد جمع ہو، جڑے، منکرات کے خلاف ایک طاقت بنے، تب آئے گی اسلامی حکومت. میرے اور آپ کے کہنے سے تو نہیں آئے گی، اور دہشت گردوں کو کچل دینا چاہیے، اس میں کوئی شک نہیں. لیکن ایک دہشت گردی وہ ہوتی ہے کہ جو کسی عمومی بے چینی کی بنیاد پر ہوتی ہے، اس کا معاملہ مختلف ہوتا ہے دوسری دہشت گردی سے. تو اس حوالے سے بہرحال کیونکہ ہمارے ایک سندھی الاصل اور سومرو تو اصل سمارٹ سندھی ہوتے ہیں ماشاءاللہ، ان کی طرف سے بات ہے تو میں نے اسی لیے اس کی، لیکن پھر بھی میں کہتا ہوں کہ یہ ہے واقعتاً انتظامی معاملات ہے. شروع میں نے تقریر میں کہا تھا کہ وہ جو آپ کو 4 ورقہ ملے گا، اس کے 10 نکات تو ہیں اصولی دینی، 2 نکات انتظامی ہیں. پارلیمانی نظام بھی حرام نہیں، لیکن جو صدارتی نظام ہے وہ نظام خلافت سے قریب تر ہے، اللہ کا شکر ہے ڈاکٹر جاوید اقبال نے بھی مان لیا.
نمبر دو یہ کہ روح اثر یہی ہے کہ چھوٹے سے چھوٹی انتظامی یونٹ ہو، آٹونمی ہو میکسیمم، اکثر معاملات قصہ زمین برسر زمین طے ہو جائے، کاؤنٹیز کے اندر معاملے ہو رہے ہو، لمبے چوڑے فاصلے طے نہ کرنے پڑتے ہو لوگوں کو، اور یہ کہ مقامی معاملات محسوس ہو کہ ہمارے اپنے ہاتھ میں ہیں، اس کو جتنا زیادہ سے زیادہ کر سکے مفید ہے۔ شیخ محمد صالحین چاولہ تشریف فرما ہے یا چلے گئے ہیں؟ نہیں ہے، رشید احمد صاحب تشریف فرما ہے۔ جیسا کہ آپ نے اپنی تقریر میں فرمایا ہے کہ ملک میں زیادہ صوبے بنانے میں کوئی حرج نہیں ہے، اگر ہماری پوری قوم اب اخلاقی طور پر اس حد تک گر چکی ہے جس کی مثال نہیں ملتی، تو ان حالات میں جو صوبے ہیں ان کو مزید توڑ دیا جائے گا تو کیا کچھ تو خون نہیں ہوگا؟ میرے خیال میں پھر لسانیت زور پکڑے گی، اور سب سے زیادہ صوبہ سندھ جہاں پر زیادہ قوم آباد ہے، زیادہ کچھ تو خون ہوگا، تو اس کو کیسے روک سکتے؟ جائے تو پھر اس کچھ تو خون اور لسانی جھگڑوں سے بھی بچا جا سکتا ہے۔ آپ کی کسی بات سے اختلاف نہیں، نزدیک مہاجر قوم کا اس درجے شدید ہو چکا ہے کہ محض اس مرہم پٹی سے میرے نزدیک حل نہیں ہو پائے گا، اس میں یہ قدم اٹھانا پڑے گا، ورنہ کچھ تو خون اب بھی ہو رہا ہے اور بڑے پیمانے پر ہوگا۔ لیکن اگر یہ کہ پارٹی ان پاور کو بھی بات سمجھ میں آ جائے، اپوزیشن بھی سمجھ لے، نواز شریف صاحب کا پہلے بیان آیا تھا کہ میں نئے صوبے کے خلاف ہوں، پھر بیان آ گیا کہ نہیں، اگر پیپلز پارٹی یہ کرنا چاہے تو ہم اس کی مخالفت نہیں کریں گے۔ گویا کہ پہلا بیان آیا ہے ان کی طرف سے، اگرچہ انہیں معلوم ہے کہ پیپلز پارٹی کے لیے یہ کڑوی گولی جو ہے نگلنا بہت مشکل ہے، تو اسے یہ بھی کہا جا سکتا ہے ڈپلومیٹک سٹیٹمنٹ ہے، لیکن بہرحال اگر پیپلز پارٹی اس کو دیکھ لے، اس لیے کہ بے نظیر ایک وقت میں، اور میں نے خود تسلیم کیا، اس مسجد کے نمازی بھی گواہ ہوں گے کہ وفاق کی علامت بن گئی تھی سندھ کے اندر، یہی وجہ ہے کہ جیے سندھی نوجوان اور سپاف کا نوجوان یہ ایک دوسرے کا جانی دشمن ہو گیا تھا۔ جیے سندھی نوجوانوں نے سپاف کے سندھی نوجوانوں کو مارا، اور سپاف کے سندھی نوجوانوں نے جیے سندھ کے سندھی جوانوں کو مارا، یہ ہوا تھا کہ نہیں ہوا تھا؟ اس لیے کہ بے نظیر اس وقت وفاق کی علامت تھی۔ اب اگر اس ملک کی سالمیت کے لیے اسے بھی غور کرنا چاہیے، سوچنا چاہیے۔ میرا بھی خیال تھا کہ میں ان سے بھی ملوں گا، صدر صاحب سے ملا ہوں، نواز شریف صاحب سے ملا ہوں، خیال تھا کہ ان سے بھی جا کر اپیل کروں گا، حالانکہ میری کوئی آمد و رفت ان کوریڈورز آف پاور میں نہیں، دو مہینے کا گناہگار ہوں ضیاء الحق صاحب کے زمانے میں مجلس شورا کی رکنیت کے حوالے سے، اس سے آگے تو میری وہاں آمد و رفت ہی نہیں ہے، ان سے سماجی معاملات اور سماجی تعلقات ہی نہیں ہیں، ان کو کسی کو نہ اپنی تقریب میں آج تک بلایا اور نہ ان میں سے کسی کی تقریب میں آج تک گیا، لیکن گیا ہوں اور سر کے بل گیا ہوں، اور پھر جانے کو تیار ہوں، صدر صاحب کے پاس گیا ہوں، نواز شریف صاحب کے پاس گیا ہوں، ہمارے ایک نمائندے جنرل انصاری صاحب جا کر ملے ہیں نواب زادہ نصر اللہ صاحب سے کہ کسی طریقے سے خدا کے لیے سوچئے اور پیکج ڈیل کی حیثیت سے اس مسئلے کو طے کرائیے۔ محمد انور صاحب کراچی کو اگر صوبہ بنا دیا جاتا ہے تو باقی ماندہ سندھ جس کا ریونیو 75% کراچی سے حاصل ہوتا ہے، اس کے نقصان کو کیسا پورا کیا جائے گا؟ بڑا عملی سوال ہے اور بہت صحیح سوال ہے۔ اس قسم کے معاملات میں جب بھی کبھی ہوا کرتا ہے کچھ گیو اینڈ ٹیک ہوتی ہے، کیونکہ یقیناً سندھ نے بہت کچھ انویسٹ کیا ہے کراچی پر، اس کا ایک حق ہے، لہذا کچھ عرصے کے لیے، ایک مدت کے لیے سندھ کے کراچی سے جو ریز ہونے والے ریونیوز ہوں اس میں ایک معین حصہ طے کیا جا سکتا ہے کہ مسلسل سندھ کو ملتا رہے، یہ کوئی انہونی بات نہیں ہے، کہ یہاں کے انتظام تو ان لوگوں کے حوالے ہو جائیں جن کا کبھی انہوں نے صرف دو چیزیں مانگی تھی، ہمیں ٹرانسپورٹ دے دو یہاں کی، اور یہاں کی پولیس ہمارے حوالے کر، نہیں مانا گے، تو یہ ہے کہ اس طرح کی چیز تو کرنی پڑے گی یقیناً، حق تلفی کسی کی نہیں ہونی چاہیے، اور چونکہ اس طرح کا معاملہ ہے تو اب اگر آپ یہ سوچتے ہیں کہ کہیں سے سوئی گیس نکل رہی ہے تو اس کی رائلٹی دی جا رہی ہے، کہیں سے کچھ اور ہے، کسی صوبے کے اندر جو ہے وہ ایک ڈیم بن گیا ہے تو وہ ڈیم والے رائلٹی مانگ رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ کالا باغ ڈیم جو ہے اس کی ساری مخالفت جو کر رہا ہے صوبہ سرحد،
وہ صرف اس لیے کر رہا ہے کہ وہ پنجاب میں بن رہا ہے، ورنہ اگر یہ ہے کہ وہ صوبہ سرحد میں شامل کر دیا جائے، وہ جو ضلع میاں والی کا ہے جیسے کہ کبھی خان عبد الغفار نے کہا تھا، تو سارا جھگڑا ختم ہمارا، پھر ڈیم بھی بن جائے اس لیے رائلٹی ہمیں ملے گی۔ تو مسئلہ یہ ہو چکا ہے کہ ہماری ساری سوچ مادی چیزوں کے اوپر مرکوز ہو چکی ہے۔ فی الوقت اس وقت یہ ہے کہ اس قسم کی کوئی بات طے کی جا سکتی ہے کہ کراچی کے ریونیوز میں سے ایک حصہ مستقل سندھ کو ملتا رہے۔ دوسرا سوال ہے، ایسا لگتا ہے کہ مہاجر قوم اب چاہتی ہے کہ کراچی سے اب دوسری قومیں چلی جائیں، یہ صوبہ صرف ان کے لیے ہو، لہذا ان پر ایسے حالات نافذ کر دیے جائیں وہ خود کراچی کو چھوڑ دیں، ایسے میں قتل و غارت نظر آتی ہے، اس کا حل کیا ہے؟ یہ آپ کا ایک مشاہدہ ہو سکتا ہے، میرا مشاہدہ یہ نہیں ہے، اور میرے نزدیک جس طریقے سے اب تک ساتھ رہے ہیں میرا خیال ہے کہ رہ سکتے ہیں۔ کچھ حضرات جو ہے وہ اگر شفٹ کر گئے، اب بھی کر گئے، جن حضرات کے لیے موقع تھا یا سرمایہ باہر نکال کر لے گئے، دبئی نکال کر لے گئے، کہیں اور نکال کر لے گئے ہیں، کچھ جو ہے وہ پنجاب کی طرف شفٹ ہو گئے ہیں۔ تو اگر کوئی پیسفل قسم کا اس طرح کا معاملہ ہو جائے تو پاکستان کی جیب سے نکل کر دوسری جیب میں کوئی سرمایہ چلا ہے، باہر جو گیا ہے اگر امریکہ وغیرہ گیا ہے تو وہ لاس ہے ہمارا، ورنہ یہ کہ اس میں کوئی نقصان کی بات نہیں ہے۔ تو اگر کوئی ایڈجسٹمنٹ ہو جائے، لیکن مجھے اس کا اندیشہ نہیں ہے، واللہ اعلم۔ فضل محمود صاحب، اگر سیاسی جماعتوں کو واضح مینڈیٹ نہ ملے تو ملک انتشار کا شکار رہتا ہے، لیکن جیسا کہ آپ نے فرمایا مشرقی پاکستان میں ایک جماعت کو 90%، بلکہ وہ زیادہ تھی 90% سے بھی حمایت حاصل ہوئی، اسی طرح کراچی میں ایک جماعت کو 95% حمایت حاصل ہوئی، لیکن ہم نے دیکھا کہ کشتی پھر بھی ڈوب گئی، یا وہ بنی ہوئی یا ڈوبتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ سوال یہ کہ اس صورتحال کا ذمہ دار آپ کسے سمجھتے ہیں؟ ذمہ دار نمبر ایک پوری قوم ہے کہ جس نے اپنی اصل منزل کو بھلایا، اس میں ہر شخص حصے دار ہے، کوئی زیادہ کوئی کم۔ جیسے حضرت عائشہ پر جب تہمت لگی تھی تو بہت سے لوگ اس کے اندر شریک تھے، لیکن قرآن مجید میں عبداللہ ابن ابی کے بارے میں الفاظ یہ آئے جو منافقین کا، الذی تولیٰ کبرہ، وہ شخص جس نے سب سے بڑا گناہ کمایا۔ تو یقیناً طبقات ایسے ہیں، لیکن وہ میری آج کی گفتگو کا موضوع نہیں ہے، بحث طویل ہو جائے گی۔ اب ذمہ داری ڈالنے کی بجائے سوچئے کہ کیوں ایک جماعت کو اتنا مینڈیٹ مل جاتا ہے، چونکہ وہاں بھی ایک جماعت نے اس بات کو لوگوں کو باور کرا دیا، صحیح یا غلط، کہ ہمارا استحصال مغربی پاکستان کر رہا ہے، مارشل لا کا مطلب ہے پنجابی فوج ہم پر حکمران ہے، ہم نے پنجابیوں کی غلامی کے لیے انگریز اور ہندوؤں سے آزادی حاصل نہیں کی تھی، فیکٹس اینڈ فگرز بتا دیے ان کو کہ اتنا ہمارا ریونیو ہوتا ہے، اتنا فوج پر صرف ہوتا ہے، فوج 90% 95% مغربی پاکستان کی، تو سارا خرچہ مغربی پاکستان پر ہو رہا ہے، کیا کریں اب؟ تو یہ چیزیں ہوتی ہیں جس کی بنا پر وہ سیسیشنسٹ جو گروپ ہے اس کو اتنی بڑی سپورٹ حاصل ہو، یہاں پر بھی حاصل ہوئی ہے۔ تو اس کا مطلب ہے کہ عوامی اندر سے کوئی ہے جوتا کاٹ رہا ہے کہیں، چاہے اوپر سے آپ کو نظر آ رہا ہے بڑا اچھا جوتا ہے، فلیکس کا فرسٹ کلاس جوتا ہے، یہ خامخواہ اتار کے اس نے رکھ دیا، وہ اتارتا تو ہے جسے کاٹ رہا ہے، اسے معلوم ہے کہ میں اس کو نہیں پہن سکتا۔ تو اس حوالے سے اصل سبب جو ہے وہ ایک بے چینی ہے، بے اطمینانی، اس میں بھی کسی ایک کا قصور نہیں ہے، یہ ایک رد عمل ہے ہمارا، بڑا طویل اس کا ہے، اس میں کچھ نہ کچھ تو میرا تجزیہ جو ہے وہ اس پمفلٹ میں بھی ہے جو سقوط پاکستان کا ہوا، اس کے موضوع پر میں نے تقریر کی تھی، اور اصل جو ہے وہ مسئلہ سندھ والی کتاب میں آپ دیکھیے۔ اقبال احمد صاحب، تشریف رکھیے، کیا آپ یا آپ کی تنظیم موجودہ حکومت اور ایم کیو ایم مذاکرات میں اپنا نقطہ نظر پیش کر کے انہیں قائل کرنے کی کوشش کریں گے؟ وہ کوشش میں کر رہا ہوں نا، میری وہ سیاسی حیثیت نہیں ہے کہ وہ مجھ سے رجوع کرے یا حکومت مجھ سے رجوع کرے، حکومت بھی رجوع کرتی ہے، دوسرے بھی رجوع کرتے ہیں، ان کو جن کا کوئی پولیٹیکل بیس ہو یا کوئی نیوسنس ویلیو ہو۔ ہماری اللہ کے فضل سے نہ کوئی نیوسنس ویلیو ہے، اور انتخابات کا ہم نے رخ ہی نہیں کیا کہ یہ بھی پتا ہو کہ ان کے چار آدمی بھی کہیں آ سکتے ہیں، لہذا ہماری طرف تو وہ رخ کریں گے نہیں۔ یہ انڈائریکٹ طریقہ ہے، آخر اسی قوم میں سے، میری یہ کتاب جو تھی مسئلہ سندھ جب چھپی ہے، مجھے باوسوق ذرائع سے معلوم ہوا کہ ہمارے جو حساس ترین ادارے ہیں ان کے اعلیٰ ترین سطح پر انٹیلیجنس کے محکموں میں اس کا مطالعہ کیا، ایک ایک لفظ کا کیا گیا، تجزیہ کیا گیا۔ تو یہ چیزیں جاتی ہیں، کیسے ممکن ہے کہ ہمارے ملک کی انٹیلیجنس جو ہے، میری تقریر اس موضوع پر ہوئی ہو، اشتہار آیا ہو، اور یہ کہ کہیں بھی اس کا کوئی
کوئی بھی اس کے بارے میں نہ سوچا جائے کہ کیا کہا گیا ہے. تو وہ یقیناً یہ ایک انڈائریکٹ طریقہ ہے, وہ ہم کر رہے ہیں اپنی سی جو کوشش ہے. کیا مذاکرات کی کامیابی کے لیے تنظیم حکومت یا ایم کیو ایم کے دباؤ کا ارادہ رکھتی ہے؟ جی اس کو میں سمجھا نہیں, لیکن میں سمجھتا ہوں اس سوال کا جواب بھی آ گیا ہے. ڈاکٹر انوار احمد عباسی صاحب, کیا مدینے کی بھی تقسیم کا سوچا گیا تھا یا حضور پاک کے بعد خلافت کے بعد کے لیے مہاجر انصار کے اختلافات کا یہ حل جو آپ نے پیش کیا, یہ حل تھا جو آپ نے پیش کیا ہے؟ بہت صحیح سوال ہے اور مبنی بر ذہانت سوال ہے جناب, میں آپ کی ذہانت کو داد دیتا ہوں. میں نے جو مثالیں دی تھیں وہ یہ تو تھیں کہ گھر تقسیم کر دیے گئے, یہ تھی کہ ایک صحابی نے یہ بھی کیا, اس وقت تک پردے کے احکام بھی نہیں آئے تھے, حضور نے ان انصاری صحابی کا بھائی جس مہاجر کو بنایا تھا وہ گھر لے گیا سیدھا, یہ دو بیویاں ہیں ان میں سے جو تمہیں پسند ہو میں اسے طلاق دے دوں گا, تم اس سے شادی کر لوں. اس وقت تک پردے کے احکام نہیں آئے تھے, معاشرہ ایسا ہی تھا جیسے آج ہمارا ہے. ہمارے ہاں تو احکام آ کے ختم ہو گئے, وہاں ابھی آئے نہیں تھے, یہ فرق ہے. بہرحال اس پر قیاس تو میں نے کیا ہے, لیکن یہ کہ مدینے کی کوئی جغرافیائی تقسیم نہیں ہوئی تھی. البتہ ایک بات پیدا ہوئی تھی اور وہ یہ کہ خلافت کے مسئلے پر یہ لگا تھا کہ ایک امیر ہم میں سے ایک آپ میں سے. انصار نے کہا تھا, پہلے تو کہا تھا حق ہمارا ہی ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ تو لٹے پیٹے آئے تھے, ہم نے پناہ دی, ہم نے جگہ دی, ہم نے مدد کی, تو پھر یہ کہ وہاں غلبہ ہوا عرب میں تو حق میں تو حق ہمارا ہے. اس کے بعد انہوں نے ایک دبا کہ ایک ہم میں سے ایک تم میں سے. لیکن اس وقت کی سچویشن کو سمجھ لیجئے, ابو بکر جیسی شخصیت موجود اور ابھی حضور کا جسد اطہر بھی زمین کے نیچے نہیں گیا, زمین کے اوپر موجود تھا, وہ برکات اب کہاں سے لائیں گے آپ؟ ایک حدیث حضرت ابو بکر نے بیان کی ہے, الائمت من قریش, کسی نے یہ بھی نہیں پوچھا کہ آپ کا کوئی اور بھی گواہ ہے اس حدیث کا, یا یہ صرف جو ہے جس کو ہم کہتے ہیں یہ روایت احاد ہے, خبر واحد ہے؟ خبر واحد ہے تو قابل قبول نہیں, لائیے گواہ اپنا کوئی, کسی نے کہا؟ کیونکہ ابو بکر رضی اللہ تعالی ان کی صداقت صدیق اکبر کی صداقت ہر شک و شبے سے بالا تر تھی. ان کی ایک حدیث آ گئی, آمنا وصدقنا, بات ختم. جو برکات اگر ہمارے ہاں دوبارہ پیدا ہو جائے تو یہ جھگڑا ہی نہ ہو. اس وقت صورتحال مختلف ہے, اس لیے اس سے مختلف تجویز پیش کر رہا ہوں. سید صدیق احمد صاحب, صدیق اکبر کا ذکر ہوا تو صدیق احمد بھی آ گئے ماشاءاللہ. کیا آپ کے ان خیالات سے پنجاب کے رہنے والے پنجابی حضرات متفق ہیں یا اس کی وہاں کیا صورت ہے؟ میں نے عرض کیا نا کہ نواز شریف صاحب سے ملا, انہوں نے کانوں کو ہاتھ لگائے, انہونی بات ہے. اور نواب زادہ نصر اللہ صاحب سے ہمارے جنرل انصاری صاحب ملے, انہوں نے بھی کہا انہونی بات ہے. پنجابی بھی کبھی گوارا نہیں کرے گا کہ پنجاب کے ٹکڑے ہو جائیں, صدر صاحب نے بھی یہی کہا. لیکن کسی وقت ایسا ہوتا ہے کہ انہونی بھی ہو جاتی ہے. بے نظیر نے کہا تھا کوئی مذاکرات نہیں ہوگی, ہو رہے کہ نہیں ہو رہے؟ موقف جو ہے بدلتے رہتے ہیں. نواز شریف صاحب کا تو دو دن میں موقف بدل گیا, میں صوبے کے خلاف ہوں اور اس کے بعد آ گیا کہ نہیں اگر پیپلز پارٹی کرے تو ہم مخالفت نہیں کریں گے. تو صورتحال یہ ہے کہ پنجاب میں بھی کوئی تیار نہیں ہے اور حالات بہت خراب ہیں. لیکن اس حالات کی سنگینی کا احساس اگر کرا دیا جائے, یہ ہے جو ہم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, اور آپ ہمارے ساتھ متفق ہوں تو اس میں ہمارے دست و بازو بنے, ساتھی بنے, اس کو پھیلائیں, عام کریں. اور اس میں کوئی پولیٹیکل ایمبیشن میری نہیں ہے, میں نے تو نہ وہاں سے الیکشن لڑنا نہ یہاں سے الیکشن لڑنا, طے کیا ہوا ہے وہ تو آؤٹ آف باؤنڈز ہے میرے لیے, میں نے وہ کام نہ پہلے کیا نہ کبھی کروں گا. اس لیے ہماری کوئی پولیٹیکل ایمبیشن نہیں ہے. جو کہہ رہے ہیں اللہ کو گواہ بنا کر کہہ رہا ہوں کہ خالصتاً اس ملک کی بہتری کے لیے, اور اس ملک کی بہتری بھی میرے نزدیک ثانوی ہے اسلام کی برتری کے لیے, اس لیے کہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ ملک اسلام کی برتری کے لیے قائم کیا گیا. مجھے بڑا پیارا شعر پسند ہے, اب تو فوت بھی ہو گئے, ایک زمانے میں بڑی اچھی شاعری کرتے رہے,
کوثر نیازی صاحب جب جماعت اسلامی میں تھے اور توقع تھی کہ یہ جماعت اسلامی کے فیض بن جائیں گے، اگرچہ پہلے نعیم صدیقی صاحب تھے لیکن یہ کہ نعیم صدیقی صاحب سے شاعری میں وہ بہت آگے نکل گئے تھے۔ نعیم صدیقی صاحب کا بھی شعر مجھے بہت پسند ہے کہ آندھیوں سنبھل کے چلو اس دیار میں، امید کے چراغ جلائے ہوئے ہیں ہم، ایک امید ہے کہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہاں اسلام آئے گا، یہ اسلام کے نام پر بنا ہے۔ تو یہ آندھیاں جو آتی ہیں، آندھیوں سنبھل کے چلو اس دیار میں، امید کے چراغ جلائے ہوئے ہیں ہم۔ لیکن بڑی سخت تلخی ہے کوثر نیازی کے شعر میں، اسلام کو گر تیری فضا راس نہ آئے، اے میرے وطن تجھ کو کوئی آگ لگائے۔ لیکن یہ بھی جذبات کا اظہار ہوتا ہے، اصل میں تو ہمیں لگنا ہے کہ اس ملک کے لیے اور اس ملک کو اسلام کے لیے ہمارا جینا مرنا، ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی للہ رب العالمین، اللہ تعالیٰ مجھے بھی اس کی توفیق دے اور آپ کو بھی توفیق دے۔ قمر حسین صاحب تشریف رکھیے۔ اچھا دیکھیے، صوبوں کی مزید تقسیم سے یقیناً انتظامی اخراجات میں اضافہ ہوگا، محدود معاشی وسائل میں اس کا حل کیا ہے؟ میں کوئی ایکسپرٹ نہیں ہوں اکنامکس میں اور مالیات میں، اگر اضافہ ہو بھی تو ہمیں گوارا کرنا چاہیے، کچھ اور ہمیں فنڈز کاٹنے چاہیے، لیکن یہ کہ میرے نزدیک کوئی بہت بڑا اضافہ نہیں ہوگا۔ اگر پنجاب کی اسمبلی کے اس وقت 300 ممبر ہیں تو آپ 5 صوبوں میں 60-60 ممبر بنائیے۔ آخر سندھ کے بلوچستان کی اسمبلی میں کتنے ہیں؟ کیا 300 ہیں؟ 40 ہیں غالباً، تو چھوٹے صوبے ہوں گے، چھوٹی اسمبلیاں ہوں گی۔ آخر آپ کے کمشنر بھی بیٹھے ہوئے کہ نہیں ہیں، آئی جی بھی جو ہے ایک ایک صوبے میں 10-10 ہے کہ نہیں ہے، تو مختلف صوبوں کے اندر آئی جی ایک ہی ہوگا۔ میرے نزدیک تو اس سے کوئی لمبا چوڑا فرق واقع نہیں ہوگا، اگر ہو لیکن اطمینان ہو جائے اور یہ خلفشار ختم ہو جائے۔ ارب ہاں ارب روپے کا جو ہے روزانہ آپ کا نقصان ہو رہا ہے اس خلفشار کی وجہ سے کراچی میں، ہو رہا ہے کہ نہیں ہو رہا؟ بیڑا غرق ہو رہا ہے آپ کی تجارت کا، کاروبار کا، آپ کی معاشیات کا۔ وہ جس کو اس حکومت نے سمجھا تھا بہت بڑا کارنامہ کہ باہر کے انویسٹرز آنے کو تیار ہیں، وہ سب کے سب جو ہے اٹھا لو پاندان اپنا، وہ اپنے پاندان اٹھا کے باہر جانے کی فکر کر رہے ہیں، واپس بھاگ رہے ہیں یا نہ آنے کی قسم کھا رہے ہیں۔ تو یہ چیزیں جو ہے جو اس سے صلح و آشتی کی فضا برقرار اگر ہو سکے، اٹس اے بگ اف آئی نو اٹ، لیکن یہ کہ اس کے سوا جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں عرض کر رہا ہوں بصورت دیگر یہ کٹ جائے گا معاملہ، اور کاٹنے والے باہر بہت موجود ہیں۔ اسے پاکستان سے جڑا رکھنے کے لیے اگر سندھی بھائی یہ اشار کرے کہ سندھ سے علیحدہ، اور وہ بھی پھر پورے پاکستان کے صوبوں کی مزید تقسیم کے سلسلے میں۔ ایم جمیل مرزا، چلے گئے، شمس الحق صاحب، آپ نے قدیم سندھیوں سے ایثار و قربانی کا مطالبہ کیا ہے، انہیں پچھلے ایثار و قربانی کا کیا صلہ ملا ہے جو اب یہ مطالبہ کیا گیا؟ وہ آخر کس لیے قربانی دیں گے جبکہ پاکستان کا موجودہ مستقبل بھی مخدوش ہے؟ اس کے علاوہ کیونکہ اس قومیت یعنی مہاجروں کا تقریباً سبھی قومیتوں سے ٹکراؤ ہو چکا ہے، اس لیے دوسری قومیتیں بھی تائید نہیں کریں گی، براہ کرم وضاحت فرمائیں کہ قدیم سندھی آخر کس لیے یہ قربانی دیں۔ دیکھیے، میں پھر اپنا تجزیہ عرض کرتا ہوں، میں ان سے قربانی مانگتا ہوں صرف اسلام کے لیے، اور میں جانتا ہوں کہ اسلام کے کو ایک نعرے کی حیثیت سے یہ قوم ریجیکٹ کر چکی ہے، اور اس پر شاید فوراً کچھ لوگ مسکرائے بھی ہو، چاہے وہ زیر لب مسکرائے ہوں، پھر اسلام کی بات، اسلام کے نام پر استحصال، مانتا ہوں میں یہ ہوا ہے، لیکن یہ کہ یہ اس لیے ہوا ہے کہ ہم نے اپنی منزل سے انحراف کیا، اس میں ہم سب برابر کے شریک ہیں۔ ہاں کچھ طبقات کا زیادہ ہے، میرے نزدیک طبقہ علماء اور مذہبی جماعتوں کا جرم سب سے بڑھ کر ہے، جنہوں نے پاور پالیٹکس کے اندر اپنا سارا قیمتی وقت، اپنے سارے وسائل ضائع کر دیے۔ ایک ریزسٹنس موومنٹ نہیں، یعنی منکر کی ایک تحریک چلتی منکرات کے خلاف، ہمیں کوئی حکومت نہیں چاہیے، یہ حرام ہے اس کو چھوڑ دو، اللہ اللہ خیر سن، تو نہ معلوم اب تک کیا صورتحال ہو چکی ہے اس میں۔ بہرحال اسلام کے نام پر ایثار، اور دوسرے درجے میں پاکستان کے نام پر، اگر پاکستان کے ٹکڑے ہو گئے، سندھو دیش بن جائے، فرض کیجئے اس کو ہم کر رہے ہیں،
اگر مکمل بھی رکھ لیں, میرے خیال میں تو وہ مکمل رہ نہیں سکتا. جیسے جتوئی صاحب نے کہا تھا کہ 1 کروڑ آدمیوں کو آپ اٹھا کر سمندر میں نہیں پھینک سکتے. آخر دنیا ہے, دنیا بھی دیکھتی ہے, ہیومن رائٹس کی بات ہوتی ہے. دشمن فوراً جو ہے, شاید آپ کو معلوم ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کی فوجوں میں ایک خبر آئی تھی کہ دے بھی جا چکی ہے ان کو, ان کو اپلائی بھی کیا جا چکا ہے, اور یہ مطالبہ بھی کر دیا ہے الطاف حسین نے کہ کوئی انٹرنیشنل ٹریبیونل قائم ہو تو میں مقدمات بھی جو فیس کرنے کو تیار ہوں. یہ ساری چیزیں سامنے آ چکی ہیں. فرض کیجئے کہ سندھو دیش مکمل موجودہ صوبہ سندھ علیحدہ بن جائے تو اس کی حیثیت کیا ہوگی بھارت کے مقابلے میں, اس کا سائز کیا ہوگا؟ نیپال جیسا, بھوٹان جیسا نہیں تو نیپال جیسا ہوگا. پاکستان ایک رہتا ہے. اول تو یہ کہ پاکستان دو جب تھے تو اس کی جو حیثیت تھی وہ بھارت کے تقریباً مد مقابل کھڑا رہا ہے جب تک وہ دو پاکستان متحد تھے. اس کے بعد مغربی پاکستان 1/10 رہ گیا, 1/3 نہیں, 1/4 نہیں, 1/2 نہیں, 1/10 ہو گئے. اور یہ صوبے علیحدہ علیحدہ ہو جائیں گے تو کیا حیثیت ہوگی؟ اور اگر آپ کے خیال میں ہندو سے آپ کو اتنا ہی فیئر پلے کی توقع ہے تو آپ نے کیوں یہ سندھ کے اسمبلی کے اندر جو ہے وہ قرارداد پاس کروائی تھی کہ ہمیں علیحدہ ہونا چاہیے, اور ہندو جو ہے وہ ہمارے اوپر چھائے ہوئے استحصال کر رہے ہیں. پاکستان ہندو بقیہ بھارت سے مسلمانوں کو آنا چاہیے, ان کی دستبرد سے ہمیں بچانے کے لیے. اب چونکہ وہ سامنے نہیں ہے اس لیے, بہرحال میرے نزدیک میں اشار کا تقاضا, مطالبہ نہیں, تقاضا نہیں, درخواست کر رہا ہوں, اور وہ کر رہا ہوں اولاً اسلام کے لیے, ثانیاً پاکستان کے لیے. اور چونکہ پاکستان میرے نزدیک, وہ میری آج کی گفتگو کا موضوع نہیں تھا, مکمل تقاریر موجود ہے جس کا خلاصہ یہ ہے کہ اس دنیا کے خاتمے سے پہلے پورے کرۂ ارضی پر اللہ کا دین لازماً غالب ہوگا. یہ پروفیسی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی, الصادق المصدوق صلی اللہ علیہ وسلم. اور میرے نزدیک اس کا نقطۂ آغاز یہی ارض پاکستان و افغانستان جو خراسان حضور کے زمانے میں کہلاتا تھا, یہاں سے شروع ہو. تو میری اپیل اصل میں اس کی بنیاد پر ہے. کاش کہ اسی طرح میری بات کو سنا اور سمجھا جا سکے, ورنہ میں سیاسی آدمی نہیں, پنجاب میں رہتا ہوں, پنجابی نہیں بولتا, نہ بول سکتا ہوں. ایسٹ پنجاب سے آیا تھا, اب وہاں پر خیر پنجاب میں مہاجر وغیرہ کا مسئلہ پیدا نہیں ہوا. بیشتر جو آئے ہیں مہاجر وہ تو وہی پنجابی بولتے ہوئے آئے, ان کے رشتہ دار, ان کی قومیتیں پہلے یہاں موجود تھی. ارائی آئے, ارائی موجود تھے, جاٹ آئے, جاٹ موجود تھے, راجپوت آئے, راجپوت موجود تھے, شیخ آئے, شیخ موجود تھے. صرف ہریانہ ڈویژن سے جو لوگ آئے تھے, ہریانہ یوں امبالہ ڈویژن اب ہریانہ ہے, وہ کچھ علیحدہ تھے. انہیں جو ہے پورے بارڈر پر پھیلا دیا گیا, یہاں تک کہ سندھ بھی پہنچا دیا گیا بہتوں کو. تو ناانصافی اور ظلم پہلے دن سے ہو رہا ہے. اس وقت بھی مجھے یاد ہے کہ منگومری جو اب سائیوال کہلاتا ہے, وہاں راؤ خورشید علی خان جو مسلم لیگ کے ہوتے تھے, 1947 میں انہیں روہتک کی ایک اسمبلی سے, ایک سیٹ سے, نہ صرف یہ کہ ووٹ ملے تھے, ہر ووٹ کے ساتھ ایک نوٹ بھی ملا تھا, 1 روپے کا ایک نوٹ ہر پرچی کے ساتھ. وہ راؤ خورشید علی خان, انہوں نے پھر جماعت اسلامی جوائن کی, پھر جماعت اسلامی سے مایوس ہو گئے, کچھ عرصے کے بعد پیپلز پارٹی میں گئے. واحد وہ آدمی ہے کہ بھٹو صاحب, ذوالفقار علی بھٹو مرحوم, خورشید علی خان راؤ خورشید علی خان مرحوم کی تنقید کو برداشت کرتے تھے, سنتے تھے, اور واحد آدمی ہے کہ 1977 کے الیکشن میں انہوں نے اپلائی نہیں کیا ٹکٹ کے لیے. نصرت بھٹو ان کے گھر منگومری جا کر انہیں ٹکٹ دے کر آئی تھی, وہ شخص اکیلا واحد, اس کی کوئی مثال آپ کو ملے گی نہیں. اس نے جلوس نکالا تھا رانگڑ جنہیں کہتے ہیں, راجپوت جو امبالہ ڈویژن سے آئے تھے, روہتک حصار وغیرہ سے. ان کا مطالبہ تھا کہ ہمیں ڈسٹرکٹ وائز جو ہے آباد کیا جائے, روہتک کے جو لوگ آئے انہیں روہتک کسی ایک ضلع میں, لاہور جو حصار سے آئے وہ ایک ضلع میں, لیکن نہیں کیا گیا. لوکل جو لوگ تھے ان کی کانسٹیچوئنسیز ڈسٹرب ہو جاتی تھی, لہذا خونریزی ہوئی, فائرنگ ہوئی. تو ظلم تو اول روز سے ہو رہا ہے, یہ تو کوئی آج کی بات تو نہیں ہے. اگر یہ کچھ ہوا ہے تو کچھ ہم نے کیا ہے تو ہوا ہے. الملک لا یبقا مع الظلم ولا یبقا مع الکفر, ملک اور حکومت کفر کے ساتھ قائم رہ سکتی ہے, ظلم کے ساتھ قائم نہیں رہ سکتی. یہ ہے, لیکن یہ کہ اب بھی کوئی بچانے کی شکل ہے یا نہیں, اور اس کے لیے کیا صورت اختیار کی جا سکتی ہے, بس اس پر غور کیجئے. سید برکت علی صاحب,
چلیے دور ہے. تمام مسلمانوں نے پاکستان اور حکومت نے مہاجروں اردو سپیکنگ کا دائرہ حیات تنگ کر رکھا ہے ہر طرح سے کراچی میں. اس صورت میں سنت اللہ کے ضمن میں اگر کہیں باہر سے مدد آئے تو اس میں اس کی شریعت حیثیت کیا ہے؟ اگر یہ صحیح نہیں ہے تو پھر توبہ اللہ کے کون سا راستہ, توبۃ اللہ کے بعد کون سا راستہ اسباب کے طور پر استعمال کیا جا سکتا ہے؟ میرے نزدیک تو کیوں توبہ کا راستہ چھوڑے کہ اس کے علاوہ کوئی راستہ سوچے. توبہ کریں, اسلام یہاں قائم کریں. فوری طور پر یہ ہے کہ مسئلے کا یہ حل ہے جو میں نے پیش کیا ہے. بیرون سے جو طاقت آتی ہے اور مدد آتی ہے پھر وہ کوئی اپنا کوئی مفاد جو ہے اس کو دیکھا کرتی ہے. کوئی کسی کی مدد جو ہے وہ اس کی خیر خواہی نہیں کیا کرتا. پھر دیکھ لیجئے اس کے بعد وہ کیا بنے گا. شیخ رشید الدین صاحب رشید صوبوں کی مزید تقسیم سے انتظامی امور میں بہتری اور باہمی اختلافات میں کمی بجا, دیگر محب ملت و ملک مفکرین و مدبرین کی بھی یہی رائے ہے, لیکن موجودہ حکومت اپنی ضد اور ہٹ دھرمی کی وجہ سے کسی بھی مفکر اور محب وطن دانشور کی کوئی بات نہیں مانتی, اور یہ تجویز بھی نہیں مانے گی کہیں ایسا تو نہیں کہ بیٹی باپ کی پھانسی کا بدلہ قوم و ملک سے لینا چاہتی ہے اور اس مقصد کے لیے سہولی قوت کے ساتھ گھر جوڑ کر سکتی ہے. دیکھیے بیٹی باپ کا بدلہ لے رہی ہے یا نہیں یہ بیٹی جانے اور اللہ جانے, اس کے بارے میں میرے پاس کوئی ذریعہ معلومات نہیں ہے. کسی کی نیت پر میں کوئی حملہ کرنے کو تیار نہیں. میں تو یہ کہا, میں نے جو کچھ کہا اخبارات میں آپ نے دیکھا ہوگا, میں نے تو بیٹی کو اگر اپیل کی ہے اس سے تو اولاً کی تھی کہ اپنی باپ کی بات یاد کرو کہ ایٹم بم ضرور بنائیں گے چاہے گھاس کھانی پڑے, قائم رہو اس کے اوپر. اس نے تو ملک کی سالمیت کے لیے بھارت سے 1000 سالہ جنگ کا اعلان کیا تھا. اس نے پورے ملک میں کنسنسس حاصل کیا تھا دستور کے لیے. تو اسی انداز پر اگر بیٹی چلے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہتر ہے. بعض ہمارے سندھی بھائی تلخی میں کہتے ہیں کہ اس کو کیا صلہ دیا تھا پنجاب نے, اسے پھانسی دے دی تھی تو بے نظیر بھی چاہے اس کے نقشے قدم پر چلے تو پھانسی کا ہے. میں کہتا ہوں کہ اگر فی الواقع ایسا بھی ہو جائے تو اگر قوم کی فلاح میں کوئی پھانسی کھا جائے تو کوئی بڑی بات نہیں ہے, پھر اس کا خون بہت رنگ لاتا ہے. لیکن یہ کہ بہرحال یہ راستہ ہے جو انہیں اختیار کرنا چاہیے, وہ میں بے نظیر سے بھی کہوں گا. لیکن میں آپ کو ابھی بتا چکا ہوں کہ مجھے تو اب تک معلوم ہوا ہے کہ پنجابی بھی ماننے کو تیار نہیں ہے. آخر کوئی وجہ ہے کہ مخدوم خلیق الزماں یہ کہتے ہیں کہ پنجاب ٹوٹے گا پہلے اگر سندھ ٹوٹا؟ انہیں معلوم ہے کہ پنجابی اس کو آسانی سے قبول کرنے کو تیار نہیں ہے, اسی لیے یہ الفاظ کہہ رہے ہیں. تو یہ بات پنجابیوں کو بھی سمجھانی ہے اور یہاں سندھیوں کو بھی سمجھانی ہے, سب کو سمجھانی ہے. اللہ تعالیٰ صحیح فہم عطا فرمائے اور ہماری نیتیں جو ہیں سب کی خالص کر دیں اور کسی دوسرے کی نیت پر ہم حملہ نہ کیا کریں, ہمیشہ اپنی نیت کو دیکھا کریں اور اپنے ضمیر کے سامنے اور اپنے رب کے سامنے اپنے آپ کو جواب دے سمجھیں. آصف جاوید صاحب پاکستان سے علیحدگی کی بات کرنے والوں کے ساتھ ہم ایک پاکستانی مسلمان کی حیثیت سے کیا رویہ اختیار کریں؟ ان کی نفی کریں, انہیں سمجھائیں, نہیں ارے المنکر باللسان ان کے ساتھ بھی کیجئے, بالید ہم فحاشی کے خلاف بھی ابھی میدان میں نہیں آئے, ہمارے پاس طاقت ہی اتنی نہیں ہے. ہم اخبارات کے سامنے بھی جا کے کھڑے ہو جاتے ہیں مظاہرہ کرنے کے لیے اپنے پلے کارڈ لے کر کے, خدا کے لیے یہ فحاشی اور روزانہ صبح نوجوان لڑکیوں اور ایکٹرسوں کی تصویریں رنگین جو ہے گھروں میں پہنچا کر اللہ کے عذاب کو دعوت نہ دو. دنیا میں میرے علم کی حد تک پاکستان اور ترکی کے سوا کوئی ملک نہیں ہے کہ جہاں ڈیلی اخبارات کے ساتھ یہ رنگین صفحات اور تصویریں آتی ہوں. امریکہ بھی نہیں ہے, جنہیں ننگی عورتیں دیکھنی ہو رسالے علیحدہ چھپتے ہیں, جس طرح چاہے لے لیں, 100% لے کر دیکھ لیں. لیکن ڈیلی اخبار خبر کے لیے ہوتا ہے, اس میں تصویر ہوتی ہے صرف بلیک اینڈ وائٹ, اور تصویر وہی کہ جو خبر سے متعلق اتنے موٹے موٹے 100-100 صفحے کا پرچہ جو ہے وہ چھپتا ہے. کہیں آپ کو اس قسم کی تصویر نہیں ملے گی, رنگین تصویر کسی ایکٹر کی اور ایکٹریس کی. آپ کو خبر کسی کی خاص لگی ہو کسی تو اس کے ساتھ ہو جائے تو ہو جائے. کہ اب لیکن ہم نے بہرحال یہ نہیں کیا کہ ہم نے پکٹ لگائی ہو اور گھیراؤ کر دیا ہو. اگر اللہ تعالیٰ وہ جو پروسیس میں بیان کر چکا ہوں, اپنی ذات اور اپنے گھر میں اسلام نافذ کرنے والے اتنی تعداد میں جمع ہو جائیں اور طاقت
بن جائے، پھر ہم گھراؤ کریں گے کہ نہیں نکلنے دیں گے پرچہ، اللہ کرے کہ یہ وقت آئے. موجودہ حکومت کا یہ کہنا کہ سندھ کی تقسیم پاکستان کی تقسیم کی مترادف ہے کہاں تک صحیح ہے؟ اب میں سوائے اس کے کہ اس پر ایک فقرہ چس کر دوں، یقیناً تقسیم ہے. پاکستان کے چار صوبوں کے پانچ ہو جائیں گے، چار صوبوں کے اگر بارہ ہو گئے تو تقسیم تو ہے نا، اس میں کیا بری بات کیا ہے؟ تو اگر ضلع تقسیم ہو رہے ہیں، کمشنریاں تقسیم ہو رہی ہیں، نئی کمشنریاں بن رہی ہیں، نئے ضلع بن رہے ہیں، تو نئے صوبے بن جائیں گے تو کون سی قیامت ہے؟ جب تک وہ پاکستان کے اندر اندر رہیں، یہ ہے اصل. مسعود یاسین صاحب یا سعود یاسین صاحب، ایس ایم انعام صاحب ہے یا چلے گئے؟ بھائی ادھر کرو ذرا یہ. اچھا، کراچی کے حالات کے سلسلے میں ایک اور ایگریڈ فیکٹر جو سامنے آ رہا ہے وہ کچھ یوں ہے کہ کراچی ڈویژن کو مرکزی تحویل میں ہمیشہ کے لیے دے دیا جائے، جیسے قدیم اور جدید سندھی ماننے کے لیے تیار ہے. تیار نہیں، میرے ذہن میں بھی وقتی طور پر اس کا یہی حل ہے، بعد میں صوبوں کی پیکج پر بھی عمل ہو سکتا ہے. میں معذرت چاہتا ہوں کہ یہ بات رات کی مشاورت میں میرے ذہن سے نکل گئی. یہ بات آئی ہے پیر صاحب پگاڑا کی طرف سے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ بھی ایک معقول تجویز ہے کہ فوری طور پر یہ شکل اختیار کر لی جائے، تو یہ ایک قابل عمل. لیکن یہ کہ جہاں تک ان دی لانگ رن میں تجویز پیش کر رہا ہوں، وہ پورے پاکستان میں پیکج کی حیثیت سے صوبے ہو اور لسانی اور بنیادوں پر ہو، اس سے بھی الرجی محسوس کرنے کی ضرورت نہیں ہے. ہر زبان جو ہے مقدس ہے، ہاں اس سے مقدس عربی زبان ہے، باقی ہر ایک کے لیے اپنی زبان پیاری ہے. ہر ایک کو اپنی زبان میں صحیح صحیح اپنے جذبات کے اظہار کی صلاحیت ہوتی ہے. آپ کتنی انگریزی پڑھ جائیں، اپنے صحیح جذبات انگریزی میں بیان نہیں کر سکیں، وہ تو آپ اپنی مادری زبان میں بیان کرتے ہیں. اس حوالے سے ان کو پورا سٹیٹس دیا جائے، جو اردو کو تسلیم خود کرنا چاہے ٹھیک ہے، آگے بڑھے لے لے، ورنہ یہ کہ جو لوکل لینگویج کو چاہتے ہیں اپنی لوکل لینگویج کو ڈیولپ کریں. بھارت نے کر لیا ہے، اس سے اس کو کوئی زوف نہیں پیدا، تقویت پیدا ہوئی ہے. ایک دوسرے کو ریکگنائز کیجئے، ایک دوسرے کے حقوق کا پاس کیجئے، انہیں جائز جو ہے اٹانومی دیجئے، تو پھر جڑ کر آپ کام کر سکیں گے، ورنہ اندر کی فرکشن چلتی رہے گی، آپ کسی کام کو بھی متحد ہو کر نہیں چلا سکیں گے. سمیع الرحمان صاحب، قدیم اور جدید پاکستانی کو واضح کرے، اور قدیم اور جدید سندھی سے آپ کی کیا مراد ہے؟ جبکہ آپ نے کہا کہ ہمیں حقیقت کو تسلیم کرنا چاہیے، اور آپ نے مہاجر کو ایک قومیت تسلیم کیا ہے. دیکھیے، قدیم اور جدید پاکستانی سے مراد یہ ہے کہ جو اس علاقے میں پہلے سے آباد ہے وہ قدیم پاکستانی ہے، چاہے پنجابی ہے، پٹھان ہے، سندھی ہے. جو پارٹیشن کے بعد دوسرے ہندوستان کے علاقوں سے آئے ہیں وہ جدید پاکستانی ہے. بس یہی فرق ہے. یہ فینومنن ویسے تو تقریباً سارے صوبوں میں ہے. کوئٹہ شہر میں بہت سے یو پی کے لوگ آباد ہیں، بہت سے ملازمین سرکاری محکموں کے ہیں، اور کافی معلوم ہوتا ہے بعض علاقوں میں جا کر کہتے ہو تو خالص شاید یہ تو کسی یو پی کے علاقے میں آ گیا ہوں. اسی طرح پنجاب میں واہ کا جو علاقہ ہے، واہ کینٹ کا اور واہ کی جو فیکٹری ہے، وہاں جا کر محسوس ہوتا ہے یہاں تو غلبہ جو ہے وہ ہندوستانی کلچر کو ہے. لیکن یہ چھوٹے چھوٹے پاکٹس ہیں، ہر جگہ پر ہے اور وہاں کوئی فرکشن نہیں. یہاں مسئلہ خاص بن گیا، بہت بڑی تعداد میں ہوئی ہے جو ٹرانسفر آف پاپولیشن ہوئی ہے، پھر مسلسل ہوتی رہی ہے. اب یہ ہے کہ ہم کوستے رہے کہ کیوں نہیں روکا گیا، تو اب وہ پرانی ایڈمنسٹریشن ہے، ان کی قبریں کھود کر ان کی ہڈیوں کو جلانے سے تو کچھ حاصل ہوگا نہیں، جو غلطیاں ہو گئی ہیں وہ ہو گئی ہیں. اب جو جہاں تک سچویشن آ چکی ہے، اب اس کا حل سوچنے کی ضرورت ہے. اس ریئلٹی کو ایکنالج کریں، وہاں سے زپ کو باندھنا شروع کریں دوبارہ. کراچی کو جو کچھ عذاب کی صورت میں ہو رہا ہے، جو ظلم پولیس اور سیکیورٹی فورس یہاں کر رہی ہے، اس پر آپ نے عملی طور پر کیا احتجاج کیا؟ کیا کسی کو گرفتار کرنے کے بعد قتل کر دینا غیر اسلامی نہیں ہے؟ دیکھیے، جو اس کی خبریں آتی ہیں ان میں سے میرے پاس کسی بھی شے کے لیے یقینی خبر جاننے کا ذریعہ کوئی نہیں، لہذا اس کو اب کنڈم کریں تو کس کو کریں، کیا کریں؟ جو جا کے مار جاتے ہیں 10-12 آدمی جو ہے آتے، اب کیا پتا کون مار گیا، کس نے مارا، گرفتار کر کے کون لے گیا، سفید کپڑوں میں ایجنسیوں کے لوگ لے گئے، یا یہ کہ ایم کیو ایم حقیقی اور ایم کیو ایم جو ہے
अल्ताफ ग्रुप के लोग ले रहे, क्या पता है, मेरे पास जब तक हतमी बात ना हो तो मैं किसको ब्लेम करूं। हां ज्यादतियां होती है, आर्मी एक्शन पुलिस एक्शन जब होगा ज्यादती होगी, ये उसका लाजमी हिस्सा है। इसलिए कि बहरहाल किसी इलाके में आपको मालूम है कि कुछ लोग हैं मुजरिम है, छुपे हुए हैं, दहशतगर्द है, हार्डेंड क्रिमिनल्स है, इस इलाके में नहीं निकलते, कहां कैसे निकाले, घर घर जाएंगे, घर घर जाएगी पुलिस दाखिल हो जाए, चाहे वो हिंदुस्तानी पुलिस हो चाहे पाकिस्तानी पुलिस हो, कुछ ना कुछ खराबियां तो होंगी, उसमें यकीनन बेगुनाहों को तकलीफ होगी, ये होगा। लेकिन ये अजाब इलाही हम पर क्यों आया है, ये हमारे करतूत है। वमा असाबकुम मिन मुसीबत इन फबिमा कसबत अयदीकुम व याफू अन कसीर। तो अब उसका तो तजलिया मेरी किताब में है, बाकी जो उसका हल है जो मेरी समझ में आया है वो तो मैंने आपके सामने रखा है, इस पर गौर कीजिए। के इब्राहिम साहब नहीं है, ये दूसरा आ गया जी, शेख मोहम्मद सालेहीन चावला साहब। अच्छा ये आप रिपीट कर रहे हैं, बस नहीं ये तो नहीं किया जी, रिपीट किया, और भी देख लें अगर जो जो हमने रद्द किए थे इस वजह से कि लोग नहीं है जी, बस। तो फिर अब आप, अल्लाह का शुक्र है कि इतने हसास नाजुक मसले पर हमारे ये सवाल जवाब का सेशन भी अल्लाह के फजल करम से बड़ी खुश उसलूबी के साथ खत्म हुआ। वक्त भी अब तकरीबन खत्म हो रहा है, बकिया वक्त जो है हम दुआ में सर्व करते हैं, इसलिए कि अब दुआ व मुखुल इबादा, हुजूर ने फरमाया इबादत का असल जौहर दुआ है, अब दुआ हुवल इबादा, ला युरदुल कज़ा इल्ला बिद्दुआ। कभी कभी तकदीर भी जो है वो बदल जाती है, जिसको कहते हैं कि एक तो तकदीर मुबरम होती है और एक तकदीर मुअल्लक होती है, वो बदल जाया करती है। बहरहाल हदीस के अल्फाज यही है कि नहीं बदलती कज़ा मगर ये कि दुआ के साथ, तो उसके लिए हम दुआ करेंगे। ये मुझे एक और पर्ची दी गई है, फजल हुसैन साहब। अच्छा बकौल आपके अगर इस ममलकत खुदादाद को खुदा ना खास्ता को नुकसान पहुंचा या पुश्तखून का बाजार गर्म हुआ तो पुराने सिंधियों पर जिम्मेदारी होगी, क्या इस गुनाह या अजाब अजीम में उलमाए किराम शामिल ना होंगे। मेरा ख्याल है मैं इसका जवाब दे चुका हूं, पुराने सिंधियों ही को मैंने नहीं कहा, नंबर एक पर मैंने जदीद सिंधी जो है मुहाजिर, इसलिए कि पाकिस्तान बनाने में अपर हैंड उनका था, उनके असलाफ का, उनके बुजुर्गों का था, नंबर एक पर तो मैंने उन्हें रखा है। कराची में तो सिंधी ना होने के बराबर है, और मैं हमेशा यहां कहता रहा हूं कि सबसे बड़ा जो है इंस्टॉलमेंट अदाब का वो कराची वालों तुम पर आएगा। नंबर दो पर कदीम सिंधी, इसलिए कि बाकी लोग कह सकते हैं साहब हमने तो आखिरी वक्त तक कांग्रेस की वजारत बनाए रखी, हमने यूनियनिस्ट बनाए रखी, कायद आजम पैदा हुए झिरक में और दफन हुए कराची में, ये सिंध की जमीन है जिसकी प्रोविंशियल असेंबली ने करारदाद पाकिस्तान के हक में पास की। तो अब कोई मकसद था ना इस पाकिस्तान का, फिर उस मकसद की तरफ पेशकदमी भी फिर उन्हीं की बड़ ज्यादा जिम्मेदारी थी, है सबकी। बाकी ये मैंने आपसे अर्ज कर दिया सवाल के जवाब में, यहां इस्लाम न आने की मेरे नजदीक सबसे बड़ी जिम्मेदारी उन मजहबी जमातों पर है जिन्होंने इंतखाबी सियासत को अपना मैदान बना लिया और पावर पॉलिटिक्स में अपना वक्त, अपनी सलाहियतें, अपने फंड्स, अपनी कुव्वत कार, अपने औकात को जाय कर लिया, 100% इन वेन एक्सरसाइज इन फ्यूटिलिटी, असल जुर्म उनका है जिन्होंने बुनियादी चीज दीन को इकट्ठा करने, बल्कि मेरा ख्याल है आपने मेरा ख्याल है बात आपकी आ गई है जवाब, बस जी अब दुआ मांग लीजिए। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा वमा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदानल्लाह, कुल हम्द कुल सना कुल शुक्र सल्लाह के लिए है जिसने हमें हिदायत अता फरमाई, और हम हरगिज हिदायत ना पा सकते अगर अल्लाह ही हमें हिदायत ना देता। ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب। परवरदिगार जो हिदायत तूने हमें अता फरमाई है उस पर इस्तेकामत अता फरमा, ऐ अल्लाह जो बात हक है उसके लिए हमारे दिल को खोल दे, सीनों को खोल दे, ऐ अल्लाह हमें तौफीक दे कि उसको बयान करें, लोगों तक पहुंचाए, ऐ अल्लाह इसमें जो भी गलत बात है उसका गलत होना हम पर वाजे कर दे। अल्लाहुम्मा अरिनल हक्का हक्कम वरज़ुक्ना इत्तिबाह
وارن الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، اے اللہ ہمیں حق کو حق ہی دکھا، اس کی پیروی کی توفیق عطا فرما، باطل کو باطل ہی بنا کر دکھا اور اس سے بچنے کی ہمیں ہمت عطا فرما۔ اللہم اجعل هذه البلاد بلاد باکستان آمنة، اے اللہ تیرے عطا کردہ اس ملک، اس مملکت خدا داد پاکستان کو پروردگار امن کا گہوارہ بنا دے، یہاں سے انتشار کو، باہمی منافرت کو، باہمی منافقت کو ختم فرما دے، ہمارے دلوں کو جوڑ دے، وہی کیفیت پیدا کر دے جو حصول پاکستان کی تحریک کے وقت تھی۔ پروردگار ہمارے دلوں میں محبت پیدا فرما، الف بین قلوبنا واصلح ذات بیننا، ہمارے مابین شکر رنجیوں کو دور فرما دے، ہمارے دلوں کی کدورتوں کو دور فرما دے۔ اللہم اجعل هذه البلاد بلاد باکستان آمنة ووفقنا، اور ہمیں توفیق عطا فرما، ان نقیم نظام الخلافت علی منہاج النبوت فیہا، ہمیں ہمت دے کہ نظام خلافت علی منہاج النبوت کو اس ارض پاکستان پر قائم کرے۔ اللہم اغفر لنا ولی آبائنا ولی امہاتنا ولی جمیع المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات، الاحیاء منہم والاموات، انک سمیع مجیب الدعوات۔ اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله واصحابه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين۔